السلام علیکم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى آله واصحابه ومن سنته الى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمين يا رب العالمين. ثم اما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ثبتنا عند الموت بلا اله الا الله. اے ہمارے اللہ، ہمیں ہماری موت پر کلمہ لا الہ الا اللہ پر ثابت قدم رکھیے. آمین یا رب العالمین. 25واں پارہ سورہ زخرف، آیت نمبر 26 سے شروع کریں گے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ. یاد کرو وہ وقت جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا تھا، تم جن کی بندگی کرتے ہو میرا ان سے کوئی تعلق نہیں، میرا تعلق صرف اس سے ہے جس نے مجھے پیدا کیا، وہی میری رہنمائی کرے گا. اور ابراہیم یہی کلمہ اپنے پیچھے اپنی اولاد میں چھوڑ گیا تاکہ وہ اس کی طرف رجوع کریں. اس کے باوجود جب یہ لوگ دوسروں کی بندگی کرنے لگے تو میں نے ان کو مٹا نہیں دیا، بلکہ میں انہیں اور ان کے باپ دادا کو متائے حیات دیتا رہا، یہاں تک کہ ان کے پاس حق اور کھول کھول کر بیان کرنے والا رسول آ گیا. مگر جب وہ حق ان کے پاس آیا تو انہوں نے کہہ دیا، یہ تو جادو ہے، ہم اس کو ماننے سے انکار کرتے ہیں. بتا دیا گیا یہاں مشرقین مکہ کو بھی کہ جو اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کے دین پر کہا کرتے تھے، ان کو اشارہ کر دیا گیا کہ تم دیکھ لو تمہارا فیملی ٹری جہاں سے شروع ہوتا ہے وہاں ابراہیم علیہ السلام ہے، اور ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ ایک دین کے اوپر تھے، توحید کے اوپر تھے، وحدانیت پر تھے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے خاندان سے آئے ہیں. کہتے ہیں یہ قرآن دو شہروں میں کے بڑے آدمیوں میں سے کیوں نہ کسی پر نازل کیا گیا. دو شہروں سے مراد یہاں پر اسکالرز کے مطابق بستی طائف کی اور مکہ مراد ہے، اور بڑے آدمیوں میں سے مراد ولید بن مغیرہ جو وہاں کا سردار تھا، اور عتبہ بن ربیعہ، دونوں جو سردار تھے مکہ کے. ان کا کلیم یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان سرداروں کو پیغام کیوں نہ دے دیا اپنا، تاکہ اگر سردار ایمان لے آتے تو فوراً قبیلے ایمان لے آتے. انہوں نے اس چیز کا دعویٰ کیا، کیا تیرے رب کی رحمت یہ لوگ تقسیم کرتے ہیں؟ دنیا کی زندگی میں ان کی گزر بسر کے ذرائع تو ہم نے ان کے درمیان تقسیم کیے ہیں، اور ان میں سے کچھ لوگوں کو کچھ دوسرے لوگوں پر ہم نے بدرجہ فوقیت دی ہے تاکہ یہ ایک دوسرے سے خدمت لیں. ورحمت ربی کا خیر مما یجمعون، اور تیرے رب کی رحمت اس دولت سے زیادہ قیمتی ہے جو ان کے رئیس سمیٹ رہے ہیں. یہاں بتا دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کی دولت دیکھ کر اس کو نبوت نہیں دی. اللہ کسی کی دولت دیکھ کر اس کے ساتھ جو ہے معاملہ نہیں کرتا، اچھا یا برا، بلکہ دولت اپنی ذات سے کوئی ویلیو نہیں رکھتی. دولت اپنی ذات میں نہ ہی جو ہے رحمت ہے، اپنی ذات سے نہ ہی لعنت ہے. اس کا استعمال بتاتا ہے کہ انسان نے اس کو اپنے لیے قابل نعمت بنایا ہے یا قابل زحمت بنایا ہے. اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ سارے لوگ ایک ہی طریقے کے ہو جائیں گے تو ہم خدائے رحمان سے کفر کرنے والوں کے گھروں کی چھتیں اور ان کی سیڑھیاں جن سے وہ اپنے بالا خانوں پر چڑھتے ہیں، اور ان کے دروازے اور ان کے تخت جن پر وہ تکیہ لگا کر بیٹھتے ہیں، یہ سب سونے چاندی کا بنا دیتے. یہ تو محض حیات دنیا کی متاع ہے. والآخرۃ عند ربک للمتقین، اور آخرت تیرے رب کے ہاں صرف متقین کے لیے ہے. مراد کیا ہے یہاں پر؟ یعنی مراد یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ تمام دنیا والوں کو اور جو اللہ کے نافرمان ہیں ان سب کو دولت دے دیتا تو دنیا کا امتحان بہت سخت ہو جاتا. اگر ساری دولت کافروں کے پاس چلی جاتی اور مومنین کے پاس دولت نہ آتی تو کیا ہوتا کہ دنیا میں کم ہی لوگ ہوتے جو ایمان لاتے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا معاملہ نہیں رکھا. ایمان لانے والوں میں ایسے بھی تھے جن کے پاس مال و دولت نہیں تھا، اور ایمان لانے والوں میں ایسے بھی تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت سے نوازا تھا. یہ اللہ تعالیٰ کی اپنی تقسیم ہے. جو شخص رحمان کے ذکر سے تغافل برتتا ہے، یعنی غفلت کا اظہار کرتا ہے، اللہ کے ذکر سے اپنے دل کو خالی رکھتا ہے، ہم اس پر ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں اور وہ اس کا رفیق بن جاتا ہے. اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے غافل نہیں، مجھے ذاکر بنا دے، ذکر کرنے والا بنا دے. اور کوشش کریں کہ مسلسل آپ کی زبان ذکر میں مصروف رہے، اس لیے کہ یہاں آپ کو پتہ چل گیا اللہ نے کیا کہا کہ جس کا دل وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ رَحْمَان، جس کا دل رحمان کے ذکر سے خالی ہوتا ہے، نُقَيِّد لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِين، ہم اس کے اوپر ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں جو اس کا قرین بن جاتا ہے. قرین وہ بیسٹ فرینڈ بن جاتا ہے جس کے ساتھ انسان
کوشش کرتا ہے کہ وقت گزارے، جس کے ساتھ انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی بات مانے. تو جب انسان کا دوست شیطان بن جائے گا تو پھر انسان کو یعنی وہ گناہوں کے اندر ہی انوالو کرے گا. اس سے بہتر ہے کہ انسان اپنی زبان کو ذکر میں مصروف رکھے. آپ مختلف صورت حال میں ہو سکتی ہیں، ہو سکتا ہے کبھی آپ کی زبان سے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، استغفر اللہ یہ نہ ادا ہو رہا ہو، لیکن اللہ کا ذکر یہ بھی ہے اسکالرز کے مطابق کہ آپ اللہ کی کسی آیت کے بارے میں کچھ سوچ رہی ہوں. مثال کے طور پر بچوں کو دیکھا تو آپ کو یہ خیال آنے لگ گیا کہ میں اپنے بچوں کو کیسے جہنم کی آگ سے بچا سکتی ہوں. اب آپ اس کے بارے میں جو بھی اسٹریٹجیز بنا رہی ہیں، جو بھی آپ سوچ رہی ہیں، جو بھی آپ کے ارادے آ رہے ہیں، یہ بھی اللہ کا ذکر ہو جائے گا. مثال کے طور پر آپ کھانا پکا رہی ہیں، آپ کے ذہن میں یہ آیت آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے کلو وشربو، کھاؤ پیو، ولا تصرفو، اسراف نہ کرو. پھر آپ سوچ رہے ہیں کہ کھانے کا اسراف کیا ہوتا ہے، تو یہ چیز بھی آپ کا ذکر بن جاتی ہے. آپ نے گھر کا سامان دیکھا، اپنے گھر کی طرف نظر ڈالی، آپ کو اللہ کے قرآن کی آیت یاد آئی، متاع قلیل. آپ نے سوچا ہاں صحیح کہا اللہ تعالیٰ نے کہ یہ تھوڑی دیر کے فائدے ہیں، اور اللہ نے مجھے یہ جو نعمتیں دی ہیں، انسان ان کو دیکھ کر سوچے کہ اللہ نے مجھے جنت کمانے کے ٹولز دے دیے ہیں. لباس کو دیکھیں، اپنا لباس، اپنے کپڑوں کے بارے میں آپ سوچ رہی ہیں تو فوراً اس لباس کے مقصد کو اپنے ذہن میں ریوائیو کر لیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیات میں بتایا ہے کہ یہ تمہارے جسم کے قابل شرم حصوں کو ڈھانپے. اور لباس کا مقصد جو عورت کو بتا دیا گیا اس کے بارے میں سوچیں. یہ سب چیزیں بھی ذکر کے اندر انکلوڈ ہو جاتی ہیں. یہ شیاطین ایسے لوگوں کو راہ راست پر آنے سے روکتے ہیں، اور وہ اپنی جگہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک جا رہے ہیں. آخر کار جب یہ شخص ہمارے پاس پہنچے گا تو اپنے شیطان سے کہے گا، کاش میرے اور تمہارے درمیان مشرق اور مغرب کا بودھ ہوتا، تو بدترین ساتھی نکلا. جس نے شیطان سے دوستی کر لی اس کی زندگی میں روٹین میں کیا چیزیں شامل ہو جائیں گی؟ جھوٹ شامل ہو جائے گا، غیبت شامل ہو جائے گی، بے حیائی شامل ہو جائے گی، اس کی آنکھ فحش میں انوالو ہو جائے گی. اور اگر زندگی میں جھوٹ ہے، غیبت ہے، بے حیائی ہے، ماں باپ کی نافرمانی ہے، چھوٹے بہن بھائیوں کو بلی کرنا ہے یا بڑے بہن بھائیوں کی عزت نہ کرنا ہے، آپس میں لڑائی جھگڑے ہیں، تو انسان سمجھ لے کہ اس کا ساتھی شیطان بنا ہوا ہے. شیطان اس کے ساتھ ساتھ اس کو انسٹرکشن دیتا ہے کہ کس وقت کیا کرو. اس وقت ان لوگوں سے کہا جائے گا، جب تم ظلم کر چکے تو آج یہ بات تمہارے لیے کچھ بھی نافع نہیں ہے، تم اور تمہارے شیاطین عذاب میں مشترک ہو. یاد رکھیں، جہاں رحمت کے فرشتے نہیں ہوتے، جہاں رحمت کے فرشتوں کو بلانے والا ماحول نہیں ہوتا، وہاں شیطان آ جاتے ہیں. اور اگر فرشتوں کی جگہ شیطان آ جائے تو شیطان پھر انسان کو نیکیوں میں آگے نہیں بڑھنے دیتے. جب انسان کے دوست فرشتے بنتے ہیں تو انسان نیکیوں میں سبقت لے جانے والا ہوتا ہے، اور جب انسان کے دوست شیطان بنتے ہیں تو شیطان ہر وہ کام کراتا ہے جس سے قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. مثال کے طور پر ٹرینڈ کے نام پر گناہ کراتا ہے کہ یہ ٹرینڈ آج کل چل رہا ہے، یا فیشن کے نام پر خاموشی سے انسان کو گناہوں میں انوالو کر دیتا ہے. یہ شیطان کا معاملہ ہے، یہ اس کا وار ہوتا ہے. اب کیا اے نبی، تم بہروں کو سناؤ گے یا اندھوں اور سری گمراہی میں پڑے ہوئے لوگوں کو راہ دکھاؤ گے؟ اب تو ہمیں ان کو سزا دینی ہے، خواہ ہم تمہیں دنیا سے اٹھا لیں یا تم کو آنکھوں سے ان کا وہ انجام دکھا دیں جس کا ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے، ہمیں ان پر پوری قدرت حاصل ہے. تم بہرحال اس کتاب کو مضبوطی سے تھامے رہو. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ فاستمسک بالذی اوحی الیک، جو آپ کی طرف وحی کیا جا رہا ہے اس کو مضبوطی سے تھامے رہیے، اور جو وحی کے ذریعے سے تمہاری طرف بھیجی گئی ہے یقیناً آپ سیدھے راستے پر ہیں. تو جب آپ کو لگے کہ آپ کی زبان سے ذکر کی کمی ہو گئی ہے، اپنے آپ کو قرآن کے ساتھ اٹیچ کر لیں، خود بخود انشاءاللہ آپ کا ذکر کرنے کا دل کرے گا رب کی باتیں سننے کے بعد. حقیقت یہ ہے کہ یہ کتاب تمہارے لیے اور تمہاری قوم کے لیے ایک بڑا شرف ہے، اور ان قریب تم لوگوں کو اس کی جواب دہی کرنی ہوگی. تم سے پہلے ہم نے جتنے رسول بھیجے تھے ان سے پوچھ دیکھو، کیا ہم نے خدائے رحمان کے سوا کچھ دوسرے معبود بھی مقرر کیے تھے کہ ان کی بندگی کی جائے؟ ہم نے موسیٰ کو اپنے نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے آیان سلطنت کے پاس بھیجا، اور اس نے جا کر کہا میں رب العالمین کا رسول ہوں. پھر جب اس نے ہماری نشانیاں ان کے سامنے پیش کی تو وہ ٹھٹھے مارنے لگے، اذا ہم منہا ید حکون، ہنسنے لگے، مذاق اڑانے لگے. ہم ایک پر ایک ایسی نشانی ان کو دکھاتے چلے گئے جو پہلی سے بڑھ چڑھ کر تھی، اور ہم نے ان کو عذاب میں دھر لیا کہ وہ اپنی روش سے باز آئیں. وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ، اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب سے پکڑ لیا، اس لیے کہ انہوں نے تو اپنی روش بدلنے کا ارادہ کیا ہی نہیں، مذاق ہی اڑاتے رہے. جب جب رسولوں نے دعوت دی مذاق اڑاتے رہے، ان کو یہ سب باتیں جو ہیں فوک ٹیلز لگیں، پرانی کہانیاں لگیں. ہر عذاب کے موقع پر وہ کہتے اے ساحر، اپنے رب کی طرف سے جو منصب تجھے حاصل ہے اس کی بنا پر ہمارے لیے اس سے دعا کر، ہم ضرور راہ راست پر آ جائیں گے. اب مثال کے طور پر کمپیریزن تو کوئی نہیں ہے اس واقعے کا اور ہماری زندگی کا، لیکن صرف سمجھنے کے لیے.
ہماری زندگیوں میں بھی ذرا سی مشکل آتی ہے تو کیا ہوتا ہے, لوگ کہتے ہیں مدرسے سے بچوں بلوا کر قرآن پڑھوا لو, مولوی صاحب کو بلا کر دعا کروا لو, کسی درس والی کو بلا کر درس کروا لو, اسی طرح سے معاملہ ہوتا ہے. اور جب مشکل جو ہے آئی ہوئی ہوتی ہے اور مولوی صاحب جو آ کے بات بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ کام عمل کرنے کے ہیں, زندگی میں قرآن کو اس طرح شامل کیا جائے, مولوی صاحب کی دعا پر زیادہ فوکس ہوتا ہے, جو بات وہ کہہ رہے ہوتے ہیں اس پر فوکس نہیں ہوتا کہ اپنا عمل بدلا جائے, اپنی مینٹیلٹی بدلی جائے. مگر جو ہی کہ ہم ان پر سے عذاب ہٹا دیتے ہیں وہ اپنی بات سے پھر جاتے ہیں. ایک روز فرعون نے اپنی قوم کے درمیان پکار کر کہا, لوگوں, کیا مصر کی بادشاہی میری نہیں ہے اور یہ نہریں میرے نیچے نہیں بہہ رہی؟ کیا تم لوگوں کو نظر نہیں آتا؟ ام انا خیرن, میں بہتر ہوں یا یہ شخص جو ذلیل اور حقیر ہے؟ یہ شیطان کا جملہ تھا, انا خیر من, آپ پیچھے پڑھ آئی ہیں. شیطان کو جب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو تو اس نے کہا تھا میں اس سے بہتر ہوں, میں کیوں اس کو سجدہ کروں, انا خیر من. جو شیطان کو اپنا دوست بنا لیتا ہے, جو شیطان کے راستے پر چلتا ہے, جو شیطان کی ہی بتائی ہوئی ٹرکس کے پیچھے اپنی زندگی گزارتا ہے, اسی کی ٹرمینالوجی استعمال کرنے لگ جاتا ہے. یہ شیطان کا دوست تھا, شیطان اس کا قرین تھا, اس نے شیطان ہی کی ٹرمینالوجی استعمال کی. اس نے کہا ام انا خیر من, میں تو کیا اس سے بہتر نہیں ہوں, میں اور اپنی بات بھی کھول کر موسیٰ علیہ السلام کے لیے کہا یہ شخص جو ذلیل اور حقیر ہے اور اپنی بات بھی کھول کر بیان نہیں کر سکتا. یعنی کیا مطلب تھا, دنیاوی لحاظ سے اس کے پاس مال کیوں نہیں ہے, ایسا انسان جو لوگوں کی ورث ان کے مال سے نکالے اور پھر اس سے مطابق ان سے بات کرے, جس کے مال کی ورث جتنی نکلے گی اس سے اتنی دیر بات کی جائے گی, یہ مینٹیلٹی. اور ایسی مینٹیلٹی کے لوگ آج بھی موجود ہیں. کیوں نہ اس پر سونے کے کنگن اتارے گئے یا فرشتوں کا ایک دستہ اس کی اردلی میں نہ آیا. اس نے اپنی قوم کو ہلکا سمجھا اور انہوں نے اس کی اطاعت کی, در حقیقت وہی فاسق لوگ تھے. آخرکار جب انہوں نے ہمیں غضبناک کر دیا تو ہم نے ان سے انتقام لیا اور ان کو اکٹھا غرق کر دیا اور بعد والوں کے لیے پیش رو اور نمونہ عبرت بنا کر رکھ دیا. جو ہی کہ ابن مریم کی مثال دی گئی, تمہاری قوم کے لوگوں نے اس پر غل مچا دیا اور لگے کہنے کہ ہمارے معبود اچھے ہیں یا وہ. یہ مثال وہ تمہارے سامنے محض کج بحثی کے لیے لائے ہیں, حقیقت یہ ہے کہ یہی جھگڑالو لوگ ہیں. ابن مریم اس کے سوا کچھ نہ تھا, ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ, ایک بندہ تھا جس پر ہم نے انعام کیا تھا اور بنی اسرائیل کے لیے اسے اپنی قدرت کا ایک نمونہ بنا دیا. ہم چاہیں تو تم سے فرشتے پیدا کر دیں جو زمین میں تمہارے نشین بنے. اور وہ یعنی ابن مریم دراصل قیامت کی ایک نشانی ہے. قیامت کی نشانی کیا ہے, یہ بتا دیا گیا اسکالرز کے مطابق کہ اس کے اندر عیسیٰ علیہ السلام کا واپس آنا اصل میں قیامت کی ایک نشانی ہوگا, کہ عیسیٰ علیہ السلام کا رفع آسمانی ہوا, اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا اور جب قیامت آنے والی ہوگی اس سے پہلے کے دور میں عیسیٰ علیہ السلام واپس آئیں گے. اس لیے کہا گیا کہ دراصل قیامت کی اس میں ایک نشانی ہے. بس تم کیا کرو کہ تم شک میں نہ پڑو اور میری بات مان لو, یہی سیدھا راستہ ہے. ایسا نہ ہو شیطان تم کو اس سے روک دے کہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. اور جب عیسیٰ سری نشانیاں لیے ہوئے آیا تھا تو اس نے کہا تھا میں تم لوگوں کے پاس حکمت لے کر آیا ہوں اور اس لیے آیا ہوں کہ تم پر بعض ان باتوں کی حقیقت کھول دوں جن میں تم اختلاف کر رہے ہو. فاتقوا اللہ واطیعون, لہٰذا تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. رسول کی شخصی اطاعت کا ذکر آ گیا, ان اللہ ہوا ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم, حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی میرا رب ہے اور تمہارا رب بھی, اسی کی تم عبادت کرو, یہی سیدھا راستہ ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بھی بس اب سیدھے راستے پر چلا ہی دے, اللہ ہمیں یہ صراط مستقیم بس اب دکھا ہی دے, وہی صراط مستقیم جس کا ہم نے اللہ سے اس وقت سے تمنا کا اظہار کیا ہوا جب سے ہم نے سورہ فاتحہ پڑھنی شروع کی. جب ہم نمازوں میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اسی صراط مستقیم کو مانگتے ہیں. اور یہ صراط مستقیم یہ آپ کو اور مجھے کہاں نظر آئے گی, یہ مجھے اور آپ کو ماضی میں ان رول ماڈلز میں نظر آئے گی جن پر اللہ نے انعام کیا. آپ زندگی میں اپنے آج کے دور میں لوگوں کو رول ماڈلز نہ بنائیں, ہمارے رول ماڈلز ماضی میں موجود ہیں. اس لیے کہ آج جو ہدایت پر ہے آپ نہیں جانتے کل وہ ہدایت پر ہو یا نہ ہو, اس کے کل ہدایت پر ہونے کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ میں مجھے اور آپ کو ایسے رول ماڈل بنانے کو کہا, ان لوگوں کا راستہ اپنانے کو کہا جن کے لیے ماضی کا کنجوگیشن استعمال کیا گیا, انعمت علیہم, جن پر انعام کیا گیا تھا. اس لیے کہ آپ اور میں کب تک ہدایت پر ہیں اس کی گارنٹی کوئی نہیں ہے. یہ اس وقت تک پتہ نہیں چلتا جب تک کہ انسان کو موت واقع نہ ہو جائے. جس کی موت ہدایت پر آئی اب گارنٹی ہے کہ اس انسان نے اپنی زندگی جو ہے انعام یافتہ لوگوں میں شامل کروا لی. تو یہاں بتا دیا گیا کہ اصل میں صراط مستقیم ہی کے اوپر چلو, یہی اللہ کا راستہ ہے. اور یہ صراط مستقیم جس کی گائیڈنس آپ کو اور مجھے سورہ فاتحہ میں دے دی گئی ہے.
مگر اس کی اس صاف تعلیم کے باوجود گروہوں نے آپس میں اختلاف کیا، پس تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا ایک دردناک دن کے عذاب سے۔ کیا یہ لوگ اب بس اسی چیز کے منتظر ہیں کہ اچانک ان پر قیامت آ جائے اور انہیں خبر بھی نہ ہو؟ الْأَخِلَّاءُ يَوْمَئِذٍ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ إِلَّا الْمُتَّقِينَ، وہ دن آئے گا تو متقیوں کو چھوڑ کر باقی سب دوست ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے۔ صرف جو متقی فرینڈز ہوں گے، جو متقوے والے فرینڈز ہوں گے، جن کی دوستی کی بنیاد اسلام ہوگی، جن کی آپس کی محبت اللہ کی محبت کے ساتھ تابع ہوگی، وہی ایک دوسرے کے دوست رہ جائیں گے۔ باقی جو ہمارے دنیاوی دوست تھے وہ یہیں ختم ہو جائیں گے۔ وہ دوست جو ہمارے کسی سوشل سرکل کی وجہ سے دوست بنے، وہ دوست جو ہمارے کسی سٹیٹس کی وجہ سے ہمارے دوست بنے، وہ دوست جو ہمارے کسی ہسبینڈ کی جاب کی وجہ سے دوست بنے، وہ دوست جو ہمارے کپڑے دیکھنے کی وجہ سے ہمارے دوست بنے اور جنہوں نے ہمارے کپڑے اور ہمارے گھروں سے ہماری قیمت کا اندازہ لگایا، قیامت کے دن وہ سب دنیا پرست الگ ہو جائیں گے، سب الگ کر کھو جائیں گے۔ اور باقی کون رہے گا؟ وہ دوست جو متقی تھے، جن کے آپس میں ملنے کی وجہ صرف اور صرف اللہ کی محبت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آتا ہے، اللہ کے بندے بعض شہداء تو نہیں مگر قیامت میں لوگ ان پر رش کریں گے، یعنی اللہ ان کو ایسا انجام دکھائے گا کہ اور لوگ اس پر رش کریں گے۔ اور وہ کون ہوں گے؟ پوچھا گیا تو بتایا گیا، وہ ہوں گے جنہوں نے اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کی، جنہوں نے محبت کی تو اللہ کی خاطر، دشمنی کی تو اللہ کی خاطر، دیا تو اللہ کی خاطر، کسی سے بات کی تو اللہ کی خاطر، کسی پر غصہ کیا تو اللہ کی خاطر، انہوں نے اپنا ایمان مکمل کر لیا۔ تو ایسے لوگ جنہوں نے اللہ کی خاطر دوستیاں کی، آپ کی یہاں پر آنے سے جو دوستیاں ہو گئی ہیں آپ کو خود معلوم اور اندازہ ہوتا ہوگا کہ ان دوستیوں سے بڑھ کر آپ کو کوئی اور دوستی پیاری نہیں رہتی، ان دوستیوں سے بڑھ کر آپ کو کوئی اور دوست اچھا نہیں لگتا، اس لیے کہ انہی میں بیٹھ کر آپ کو لگتا ہے کہ جیسے آپ کو آکسیجن مل گئی، جیسے آپ کو عمل کرنے کی ہمت مل گئی، جیسے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دکھا دیا واضح طور پر کہ گناہوں کے اندر سکون نہیں، نیکیوں کے اندر سکون ہے۔ اس روز ان لوگوں سے جو ہماری آیات پر ایمان لائے تھے اور مطیع فرمان بن کر رہے تھے، کہا جائے گا، اے میرے بندو، آج تمہارے لیے کوئی خوف نہیں اور نہ تمہیں کوئی غم لاحق ہوگا، داخل ہو جاؤ جنت میں، تم اور تمہاری بیویاں، تمہیں خوش کر دیا جائے گا، ان کے آگے سونے کے تھال اور ساغر گردش کرائے جائیں گے، ہر من بھاتی اور نگاہوں کو لذت دینے والی چیزیں وہاں موجود ہوں گی، وفیہا ما تشتہی الانفس وتلذ العیون، تلذ لذت سے ہے۔ ہم لذت کس چیز کو محسوس کرتے ہیں؟ ہم زیادہ تر لذت دنیا کے اندر زبان کے ذائقے کے ساتھ رکھتے ہیں، جس کو ہم چکھ سکتے ہیں۔ جنت کا ساتھ تلذ کیا ہوگا؟ اللہ نے کہا کہ ان کی آنکھوں کو لذت دی جائے گی۔ جو چیز آپ کھانے کی ذائقے کے ساتھ محسوس کرتے ہیں، جنت میں دیکھ کر ہی اس کو اتنی سیٹسفیکشن ہوگی کہ آپ لذت محسوس کر لیں گی اس کی۔ ان سے کہا جائے گا، تم اب یہاں ہمیشہ رہو گے، تم اس جنت کے وارث اپنے ان اعمال کی وجہ سے ہوئے ہو جو تم دنیا میں کرتے تھے۔ کون سے اعمال؟ تم نے اللہ کی خاطر ہجرت کی، تم نے اللہ کی خاطر قربانی دی، تم نے اللہ کا شکر ادا کرنے والا بندہ بننا پسند کیا، تم نے مشکل حالات میں بھی اللہ کا بندہ پسند کیا، تم اللہ کے بندے بنے رہے، نفس کے خلاف گئے، اپنی ٹیمپٹیشنز کو روکا اور مشکل حالات میں بھی اپنے آس پاس ایسا ماحول بنایا جس میں اللہ کی اطاعت ہو سکے، تو اللہ نے تمہارے لیے یہ انعام رکھا ہے۔ تمہارے لیے یہاں بکثرت فواقع موجود ہیں جنہیں تم کھاؤ گے۔ انسان کی خواہشات کی تسکین کا سامان اللہ تعالیٰ نے جنت میں رکھا ہے۔ اسلام میں یاد رکھیں، ایبسنس آف ڈیزائر نہیں ہے، نروانا کا تصور نہیں ہے اسلام کے اندر۔ اسلام تقوی کی بیسس پر خواہشات کو پورا کرنے کا کہتا ہے، چاہے انسان زندہ ہو، چاہے انسان اپنا انتقال کرنے کے بعد اللہ کے ہاں پہنچ جائے، ایبسنس آف ڈیزائر کہیں بھی نہیں آپ کو ملتا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ یہاں پر تم جو اپنی خواہشات پر شریعت کی وجہ سے پابندی لگاؤ گے، اللہ آخرت میں اس کی کمپلیٹ سیٹسفیکشن تمہیں کروا دے گا۔ ان المجرمین، رہے مجرمین، تو ہمیشہ جہنم کے عذاب میں مبتلا رہیں گے، کبھی ان کے عذاب میں کمی نہ ہوگی اور وہ اس میں مایوس پڑے ہوں گے۔ ان پر ہم نے ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود اپنے ہی اوپر ظلم کرتے رہے۔ وہ پکاریں گے، اے مالک، یہ مالک کون ہے؟ یا مالکو، یہ دوزخ کے سیکیورٹی گارڈ کا نام ہے، فرشتے کا نام ہے۔ تیرا رب ہمارا کام ہی تمام کر دے تو اچھا ہے، وہ جواب دے گا، تم یوں ہی پڑے رہو گے، ہم تمہارے پاس حق لے کر آئے تھے مگر تم میں سے اکثر کو حق ہی ناگوار تھا،
کیا ان لوگوں نے کوئی اقدام کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے؟ اچھا تو پھر ہم بھی ایک فیصلہ کیے لیتے ہیں. کیا انہوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم ان کی راز کی باتیں اور ان کی سرگوشیاں سنتے نہیں ہیں؟ ہم سب کچھ سن رہے ہیں اور ہمارے فرشتے ان کے پاس ہی لکھ رہے ہیں. ان سے کہو اگر واقعی رحمان کی کوئی اولاد ہوتی تو سب سے پہلے عبادت کرنے والا میں ہوتا. پاک ہے آسمانوں اور زمین کا فرما روا, عرش کا مالک ان ساری باتوں سے جو یہ لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. اچھا انہیں اپنے باطل خیالات میں غرق اور اپنے کھیل میں منہمک رہنے دو یہاں تک کہ وہ اپنا دن دیکھ لیں جس کا انہیں خوف دلایا جا رہا ہے. انسان کو پتہ ہی نہیں چلے گا اپنے کاموں میں, کاروبار میں, دنیا کی مصروفیات میں, شاپنگ میں مصروف ہوگا کہ قیامت قائم ہو جائے گی. وہی ایک آسمان میں بھی خدا ہے اور زمین میں بھی خدا, وہی حکیم اور علیم ہے, بہت بالا اور برتر ہے, جس کے قبضے میں زمین اور آسمانوں اور ہر اس چیز کی بادشاہی ہے جو زمین اور آسمانوں کے درمیان پائی جاتی ہیں. وہی قیامت کی گھڑی کا علم رکھتا ہے, اسی کی طرف تم سب کو پلٹائے جانے اسی کی طرف تم سب پلٹائے جانے والے ہو. اس کو چھوڑ کر یہ لوگ جنہیں پکارتے ہیں وہ کسی شفاعت کا اختیار نہیں رکھتے الا یہ کہ کوئی علم کی بنا پر حق کی شہادت دے. اور اگر ان سے پوچھو کہ انہیں کس نے پیدا کیا ہے تو یہ خود کہیں گے اللہ نے. پھر کہاں سے یہ دھوکہ کھا رہے ہیں؟ قسم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی کہ اے رب یہ وہ لوگ ہیں جو مان کر نہیں دیتے. فاصفح عنہم. اچھا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیجئے؟ ان سے درگزر کیجئے. فاصفح اصفح جو آیا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے صفا, نہیں ہم اردو میں کہتے صفا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آپ نے صفا پلٹ دیا. تو اگر آپ کے سامنے یہ غلطیاں کر رہے ہیں ان کی اس حرکت کو پلٹ کے فارورڈ لکنگ بن جائیے, آگے دیکھیے, درگزر کر دیجئے, ان کے اور اعمال پر غور کیجئے, ان سے اچھی امید لگا کر رکھیے. وقل سلام, اور کہہ دیجئے سلام ہے تمہیں. فسوف یعلمون, ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا. یعنی نافرمانی کرنے والوں کو کیا بتایا گیا کہ نافرمانی کرنے والوں کو یہاں پر اگنور نہ کریں. اس لیے اگر نافرمانی کرنے والے کو اگنور کر دیا تو پھر آپ اس کی ہدایت کا سامان نہیں کریں گے, پھر آپ اس کے ساتھ ہمدردی نہیں رکھیں گے. نافرمانی کرنے والے کو اگنور نہیں کرنا, اس کی نافرمانی کو اگنور کرنا ہے. یہ مطلب ہے یہاں درگزر کرنے کا, کہ اس کی نافرمانی کو اگنور کر دیں, اس کی بری عادت کو اگنور کر دیں, اس کی ریبیلینزم کو اگنور کر دیں, اس نے جو آپ کے ساتھ آپ کی اطاعت نہیں کی اس کو اگنور کر دیں. سورۃ دخان مکی سورت ہے. دخان کا مطلب ہوتا ہے دھواں, سموک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم. والکتاب المبین. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین. حامیم. قسم ہے اس کتاب مبین کی, ہم نے اسے ایک بڑی خیر و برکت والی رات میں نازل کیا ہے کیونکہ ہم لوگوں کو متنبہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. شب قدر کی بات آ گئی. یہاں پر جو لیلۃ مبارکہ آیا ہے سکالرز کے مطابق یہ لیلۃ القدر ہی کا دوسرا نام ہے, وہ رات جس میں قرآن نازل ہوا تھا, جس کے لیے سورہ بقرہ میں ہم پڑھ آئے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. رمضان وہ مہینہ ہے جس کے اندر قرآن نازل کیا گیا, تو یہ رمضان کی رات لیلۃ القدر ہی کا ذکر ہے, جس کے لیے آپ آگے بھی پڑھیں گی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. ہم نے اس قرآن کو انزلناہ میں ہو قرآن کی طرف پروناؤن جا رہا ہے, ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے, تو لیلۃ المبارکہ اسی کا دوسرا نام ہے. یہاں سے 15 شعبان مراد نہیں ہے. یہ وہ رات تھی جس میں ہر معاملے کا حکیمانہ فیصلہ ہمارے حکم سے صادر کیا جاتا ہے. ہم ایک رسول بھیجنے والے تھے تیرے رب کی رحمت کے طور پر, یقیناً وہی سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے. یعنی رحمت کا مظاہرہ زندگی میں کیسے نظر آئے گا انسان کی؟ جب انسان سنتوں پر عمل کرنا شروع کر دے گا. رب السماوات والارض وما بینہما ان کنتم موقنین. آسمانوں اور زمین کا رب اور ہر اس چیز کا رب جو آسمانوں اور زمین کے درمیان ہے, اگر تم لوگ واقعی یقین رکھنے والے ہو, کوئی معبود اس کے سوا نہیں ہے, وہی زندگی عطا کرتا ہے, وہی موت دیتا ہے, تمہارا رب اور تمہارے ان اسلاف کا رب جو پہلے گزر چکے ہیں, مگر فی الواقع ان لوگوں کو یقین نہیں ہے, بلکہ کیا ہے, ہم فی شقین یلعبون, بلکہ یہ اپنے شک میں پڑے کھیل رہے ہیں. بتا دیا گیا تمہارے اسلاف کا رب کون ہے. اگر تم نے اطاعت کرنی ہے, اگر تم نے اپنے بزرگوں کا, اپنے اسلاف کا صدقہ جاریہ بننا ہے, اگر تم چاہتے ہو کہ ان کا ایصال ثواب تم کر سکو, تو کیا کرو, سنتوں پر چلو. وہ تمہارا رب بھی تھا اور تمہارے اسلاف کا رب بھی تھا. ان کی غلطی کو ریپیٹ مت کرنا شروع کر دینا, ان کی بدعت کو پروموٹ مت کرنا شروع کر دینا, ان کے کریٹ کیے ہوئے غیر اسلامک کلچر کو آگے مت بڑھانا شروع کر دینا, ورنہ ایسا نہ ہو کہ تم ان کے لیے صدقہ جاریہ بننے کی بجائے عذاب جاریہ بن جاؤ.
اگر تم نے ایسا کیا کہ تم نے ان کی غلطیوں کو اپنی زندگیوں میں شامل رکھا تو تم نے کیا کیا کہ تم نے ان کے بھی گناہوں میں اضافہ کر دیا. تو غلطی پر غلطی مت کرتے جانا بلکہ کیا کرو, ان کے لیے صدقہ جاریہ بنو. اچھا, انتظار کرو اس دن کا جب آسمان سری دھواں لیے ہوئے آئے گا اور وہ لوگوں پر چھا جائے گا, یہ ہے دردناک سزا. اب کہتے ہیں کہ پروردگار ہم پر سے یہ عذاب ٹال دے, ہم ایمان لاتے ہیں, ان کی غفلت کہاں دور ہوتی ہے. ان کا حال تو یہ ہے کہ ان کے پاس رسول مبین آ گیا پھر بھی یہ اس کی طرف ملتفت نہ ہوئے, یعنی انہوں نے دھیان نہ دیا اس کی طرف, اور کہا یہ تو سکھایا پڑھایا پاگل ہے, معلم مجنون, ایسا پڑھانے والا ہے جس کو سکھایا گیا ہے, ہم ذرا عذاب ہٹائے دیتے ہیں, تم لوگ پھر وہی کچھ کرو گے جو پہلے کر رہے تھے. جس روز ہم بڑی ضرب لگائیں گے وہ دن ہوگا جب ہم تم سے انتقام لیں گے. ان لوگوں کا ذکر کیا گیا جو قرآن میں ٹیڑھ ڈھونڈتے ہیں, جو قرآن کی طرف سے شک میں پڑے ہوئے ہیں, اور جب انسان کو شک آ جائے تو انسان خلوص کے ساتھ اللہ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ میرے دل کے اندر ہدایت کو انڈیل دے, اور اللہ مجھے ہدایت دکھانے کے بعد گمراہ نہ کرنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ. شک دور کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق جو چیز شک پیدا کر رہی ہے اس کو چھوڑ دیں. آپ کو کسی چیز کے بارے میں شک ہو جائے, مثال کے طور پر کسی فرینچائز کے بارے میں یہ بتا دیا جائے کہ اس کے بارے میں ڈاؤٹ ہے کہ یہ اس کا کھانا حلال ہوتا ہے کہ حرام ہوتا ہے, اب آپ کو اگر شک پیدا ہو گیا ہے تو آپ کا مومنوں والا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ آپ اس چیز کو چھوڑ دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس چیز میں شک آ جائے اس چیز کو درگزر کر دو, اس چیز کو چھوڑ دو, اس چیز سے رخ موڑ لو. ہم ان سے پہلے فرعون کی قوم کو اسی آزمائش میں ڈال چکے ہیں. ان کے پاس ایک نہایت شریف رسول آیا اور اس نے کہا اللہ کے بندوں کو میرے حوالے کر دو, میں تمہارے لیے ایک امانت دار رسول ہوں, اللہ کے مقابلے میں سرکشی نہ کرو, میں تمہارے سامنے اپنی معموریت کی صحیح سند پیش کرتا ہوں اور میں اپنے رب اور تمہارے رب کی پناہ لے چکا ہوں اس سے کہ تم مجھ پر حملہ آور ہو. اگر تم میری بات نہیں مانتے تو مجھ پر ہاتھ ڈالنے سے باز رہو. آخرکار اس نے اپنے رب کو پکارا انہا اولائی قوم مجرمون, اپنے رب کو کیا پکارا کہ یہ مجرم لوگ ہیں. جواب دیا گیا اچھا تو راتوں رات میرے بندوں کو لے کر چل پڑ, تم لوگوں کا پیچھا کیا جائے گا. سارا قصہ یہ پہلے بھی آ چکا ہے. اللہ تعالیٰ اب یہاں پر کیوں بتا رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ یہاں مجھے اور آپ کو بتا رہے ہیں کہ ایک ذرا کوئک چیک کر لو اپنی پرائیورٹیز کے اوپر, کہ تم نے اتنے واقعات سننے کے بعد کیا اپنی صفات جو ہیں وہ کامیاب لوگوں والی کی, یا اتنی واقعات سننے کے بعد, اتنی کہانیاں, اتنے عبرتناک قصے سننے کے بعد بھی تم انہی منکرین کے روش پر چل رہے ہو جن کو اللہ نے عذاب سے تباہ کر دیا تھا. آج بھی تم کیا وہی بنی اسرائیلیوں والے رویے کے اوپر ہو جو سوال پر سوال کیا کرتے تھے, جو اپنی شریعت کے بارے میں شک کا شکار رہا کرتے تھے, یا آج بھی تمہارے اندر کوئی مومنین والی صفت پیدا ہو گئی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ جو قصے ریپیٹ کرتے ہیں وہ اسی لیے قصہ ریپیٹ کرتے ہیں تاکہ میں اور آپ اپنی پرائیورٹیز کو فوراً چیک کر لیں کہ آپ اور میں باغ والے بننا چاہتے ہیں یا آگ والے بننا چاہتے ہیں. کتنے ہی باغ اور چشمے اور کھیت اور شاندار محل تھے جو وہ چھوڑ گئے, کتنے ہی عیش کے سرو سامان جن میں وہ مزے کر رہے تھے ان کے پیچھے دھرے رہ گئے. یہ ہوا ان کا انجام, اور ہم نے دوسروں کو ان چیزوں کا وارث بنا دیا. پھر نہ آسمان ان پر رویا نہ زمین, اور ذرا سی بھی مہلت ان کو نہ دی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات میں آتا ہے آپ نے فرمایا نیک آدمی کے مرنے پر زمین اور آسمان روتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آتا ہے آسمان پر ہر بندے کے لیے دو دروازے ہیں, ایک سے اس کا رزق اترتا ہے اور ایک سے اس کا اخلاق اوپر چڑھتا ہے. جب اس انسان کا انتقال ہو جاتا ہے اس نیک انسان کا, تو اس چیز پر وہ دونوں دروازے جو ہیں وہ روتے ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے آسمان جو ہے وہ نیک انسان کی موت پر روتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے سے یہ جو نیک انسان ہوتا ہے اس سے کائنات بھی سنکرنائز ہوتی ہے, کائنات بھی اس کے لیے دعا کرنے والی ہوتی ہے. ہم پیچھے پڑھ آئے ہیں کہ نیک انسان کے لیے فرشتے دعائیں کرتے ہیں, ان کی مغفرت کے لیے دعائیں کرتے ہیں, ان کی کوتاہیوں کو معاف کر دینے کی دعائیں کرتے ہیں. اسی طرح سے زمین و آسمان یہ بھی شاید نیک بندوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں. آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت سنی ہوگی کہ جو علم حاصل کرنے والا ہوتا ہے, جو اللہ کی راہ پر نکل جاتا ہے, جو اللہ کی راہ میں ہجرت کرتا ہے, جو اللہ کی راہ میں علم حاصل کرنے کے لیے وقت لگاتا ہے, سمندر کے پانی کی مچھلیاں بھی اس کے لیے دعائیں کرتی ہیں, چرند پرند بھی اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں. تو بتا دیا گیا کہ جو نافرمان ہوتے ہیں ان کو ذرا سی بھی مہلت نہیں دی جاتی, اور نہ ان کے اوپر آسمان روتا ہے, فما بکت علیہم السماء والارض, اور نہ زمین روتی ہے.
اسی طرح بنی اسرائیل کو ہم نے سخت ذلت کے عذاب فرعون سے نجات دی، جو حد سے گزر جانے والوں میں سے فل واقع بڑے اونچے درجے کا آدمی تھا، ہم کہتے ہیں نا نیچے سے ٹاپ کرنے والوں میں سے تھا، اور ان کی حالت جانتے ہوئے ان کو دنیا کی دوسری قوموں پر ترجیح دی، اور انہیں ایسی نشانیاں دکھائیں جن میں سری آزمائش تھی. اللہ نے ہدایت اور آزادی کی نعمت سے آزمایا، اللہ تعالیٰ نے ان کو مظلومی سے نکالا بنی اسرائیلیوں کو، اور اللہ نے دیکھا ان کو اپنی نعمت دی کہ شاید کہ یہ اللہ کی شریعت کو قائم کریں، اللہ کے فرما بردار بن جائیں، لیکن اللہ نے جب ان کو سلیوری سے نکالا تو یہ مینٹل سلیوری کا شکار ہو گئے. اللہ نے ان کو فزیکل سلیوری سے نکالا فرعون کی، تو انہوں نے اپنی ذہنیت کو مغلوب کر دیا. ہمیں مسلمانوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے انگریزوں سے آزادی دی تھی، اور ہم نے کس بیسس کے اوپر یہ زمین حاصل کی تھی؟ ہم نے کہا تھا ہمارا مقصد کیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم اللہ کا کلمہ بلند کریں گے. لیکن ہوا کیا، ہم نے زمین تو لی تھی اللہ کے نام کے اوپر، اور یہ بہت بڑا ظلم ہے. بنی اسرائیلیوں نے کوئی بھی زمین اللہ کے نام کے اوپر نہیں لی، بس وہ شریعت قائم کرتے تھے، اللہ تعالیٰ ان کو عروج دے دیتا تھا. ہمارا ظلم کیا ہے کہ ہم نے شریعت کی بیسس پر یہ زمین لی ہے، یہ خطہ لیا ہے، اور یہ دعویٰ کیا ہے کہ اللہ ہم اس خطے کے اوپر شریعت نافذ کریں گے. لیکن ہوا کیا، عوام شرک مبتلا ہو گئے، اور جو ایلیٹ کلاس تھی اس نے کلچر سنبھال لیا، اور کلچر بھی وہ سنبھالا کہ جس نے ان کو کک ماری تھی، لک دا بوٹ ڈیٹ ککس اس، ہم اسی جوتے کو لک کرتے ہیں جو جوتا ہمیں کک مارتا ہے، اور ہم نے انہی کا کلچر پروموٹ کرنا شروع کر دیا. تو بتا دیا گیا کہ اللہ نے تو اپنی نشانیاں دکھائی تھیں، لیکن یہ لوگ آزمائش کے اندر اس چیز کی حقیقت نہ جان سکے. یہ لوگ کہتے ہیں ہماری پہلی موت کے سوا اور کچھ نہیں، اس کے بعد ہم دوبارہ اٹھائے جانے والے نہیں ہیں. اگر تم سچے ہو تو اٹھا لاؤ اپنے باپ دادا کو. وہی اوبسیسو کمپلسو سنڈروم، باپ دادا کی رسومات نہیں چھوڑیں گے، باپ دادا کا طریقہ نہیں چھوڑیں گے، بدعت نہیں چھوڑیں گے. تو اللہ نے بھی کیا کہا، اللہ نے کہا یہ بہتر ہے یا تبا. تبا قوم کے لوگ ہیں، یمن کی طرف ایک قوم تھی، سبا کے قریب اس کی طرف اشارہ کیا گیا، اور اس سے پہلے کے لوگ، ہم نے ان کو اسی بنا پر تباہ کیا کہ وہ مجرم ہو گئے تھے. یا آسمان و زمین میں اور ان کے درمیان کی چیزیں ہم نے کچھ کھیل کے طور پر نہیں بنا دیں، ان کو ہم نے برحق پیدا کیا ہے، مگر ان میں سے اکثر لوگ جانتے نہیں. ان سب کے اٹھائے جانے کے لیے طے شدہ وقت فیصلے کا دن ہے، وہ دن جب کوئی عزیز قریب اپنے کسی عزیز قریب کے کچھ کام نہ آئے گا، اور نہ کہیں سے انہیں مدد پہنچے گی. باپ دادا کرتے تھے، اگر وہ باپ دادا متقی ہوتے اور ان کو فالو کیا ہوتا تو ان کے لیے انعامات ہی انعامات ہوتے، لیکن اگر وہ باپ دادا جو تھے انہوں نے بدعت کے کلچر کو پروموٹ کیا، انہوں نے غیر اسلامی کلچر کو پروموٹ کیا، انہوں نے ان سوشل کسٹمز کو پروموٹ کیا جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں تھا، تو پھر قیامت کے دن ایک دوسرے کو دیکھ کے صرف اور صرف ریگریٹ کریں گے، ایک دوسرے پر لان تان کریں گے، ایک دوسرے سے جھگڑا کریں گے، سوائے اس کے کہ اللہ ہی کسی پر رحم کرے، وہ زبردست اور رحیم ہے. ان شجرت الزقوم، زقوم کا درخت، طعام الاثیم، گناہگار کا کھاجا ہوگا، کل محل، تیل کی تلچھٹ جیسا، یغلی فی البطون، پیٹ میں اس طرح جوش کھائے گا، کغل الحمیم، جیسے کھولتا ہوا پانی جوش کھاتا ہے، خذوہ، پکڑو اسے، فاعتلوہ الی سواء الجحیم، اور ریگیتتے ہوئے لے جاؤ اس کو جہنم کے بیچوں بیچ، ثم صبوا فوق رأسہ من عذاب الحمیم، اور انڈیل دو اس کے سر پر کھولتے ہوئے پانی کا عذاب. یہی انسان تھا، یہی سر تھا جس کے اندر بہت خیالات آتے تھے، یہی برین تھا جس میں اللہ کی نافرمانی کے ارادے آتے تھے. اللہ نے اسی سر کے اوپر کھولتے ہوئے پانی کا عذاب ڈالنے کا حکم دے دیا. اسی دماغ کے اندر کانسپریسیز آتی ہیں، اسی دماغ کے اندر ارادے اور انٹینشنز آتے ہیں، اسی دماغ کے اندر انکار آتا ہے، اسی دماغ میں کفر آتا ہے، اسی دماغ سے انسان شکوک میں مبتلا ہوتا ہے. اللہ نے بتا دیا کہ عذاب کی ابتدا تمہارے سر سے کی جائے گی، اور جس چیز کو سر پر انڈیل دیا جائے وہ آٹومیٹیکلی آپ کے پورے جسم پر فلو کر جاتی ہے. اللہ نے ایک ڈسکرپٹیو پکچر یہاں کھینچ دی ہے، شاید کہ آپ اور میں اب بھی پلٹ آئیں. چکھ اس کا مزہ، بڑا زبردست عزت دار آدمی ہے تو، دنیا میں بڑا سٹیٹس والا تھا، بڑا ایلیٹ کلاس تھا، بڑا اپنے آپ کو پوزیشن ہولڈر سمجھتا تھا، سمجھتا تھا موت کبھی آنی نہیں، سمجھتا تھا رب کے سامنے کبھی کھڑا ہونا نہیں، سمجھتا تھا ان نعمتوں کا کبھی حساب دینا نہیں. یہ وہی چیز ہے جس کے آنے میں تم لوگ شک کر رہے تھے. دنیا میں اللہ کے سامنے، اللہ کی شریعت کے آگے جھکنے کو تیار نہیں تھے. اب تمہیں آگ جھکائے گی، اب تمہارے جسموں کو اور تمہارے سروں کو آگ جھکائے گی. اس کے برعکس
خدا ترس لوگ، ان المتقین فی مقام امین، امن کی جگہ میں ہوں گے. امن کی جگہ کا مطلب کیا ہے؟ اسکالرز نے کہا کہ دنیا کے مقابلے میں جنت میں کسی قسم کا کوئی غم ہی نہیں ہوگا، کوئی اداسی نہیں ہوگی، کوئی پینک ہی نہیں ہوگا. وہاں کوئی اعلان نہیں ہوگا کہ جنت میں فلاں حور کڈنیپ ہو گئی، یا سلسبیل کا چشمہ آج بند رہے گا، پیچھے سے پانی کی شارٹیج نہیں ہے، پانی کی شارٹیج ہے. ایسے کوئی آپ کو وہاں پر خبریں نہیں ملیں گی. آج اسٹرائک ہے، آج آپ کو پھل سرو نہیں ہوں گے، فرشتے اسٹرائک پر گئے ہوئے ہیں، شٹر ڈاؤن اسٹرائک ہے آج. جنت کے اندر ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوگا. ان المتقین فی مقام امین، وہ بہت ہی زیادہ امن کی جگہ پر ہوں گے. باغوں اور چشموں میں حریر اور دیبا کے لباس پہنے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، یہ ہوگی ان کی شان. اور کیا ہوگا؟ وزوجناہم بحور عین، اور ہم گوری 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 آہو چشم عورتیں ان سے بیاہ دیں گے. اچھے ساتھی کے بغیر انسان اپنی نعمتوں کو انجوائے نہیں کر سکتا. اللہ نے فوراً اچھے ساتھی کی یہاں پر جو ہے مثال دے کر بتا دیا کہ کمپنی بھی بڑی اچھی ہوگی. بعض روایات میں آتا ہے کہ اللہ ہر متقی انسان کو جو جنت میں پہنچے گا اس کو دو دو حوریں دے گا. بعض روایات میں آتا ہے کہ جو شہداء ہوں گے ان کو اللہ ستر ستر حورے دے گا. واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے. آپ اور میں تیار تو ہوں اس جنت میں پہنچنے کے لیے. خالی مردوں کے لیے نہیں اللہ نے تیاری کر کے رکھی، اللہ نے عورتوں کے لیے بھی بہت سامان رکھا ہے. اللہ میں حیا ہے، اللہ جانتا ہے عورتوں میں حیا ہے. اللہ نے عورت کے جذبات کے اوپر بھی پردہ ڈال کے رکھا ہے. لیکن یہ نہ سمجھیں کہ آپ کی اور میرے لیے وہاں کچھ تیار نہیں ہے. آپ کی اور میری تسکین کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے وہاں بڑا سامان اکٹھا کیا ہوا ہے. اپنے بیٹوں کو بتایا کریں خاص طور پر، اگر آپ ان کو جنت کا انسینٹو دینا چاہتی ہیں ان کو حوروں کا انسینٹو دیں. کیا پتا حوروں کے انسینٹیو سے ہی نیک بن جائیں اور متقی بن جائیں. آپ دیکھیں، آپ اپنے شوہر کے سامنے قرآن کی 25 آیتیں پڑھ لیں، 30 آیتیں پڑھ لیں، آپ حوروں والی آیت پڑھیں، کیا چہرے پہ مسکراہٹ آئے گی، ایسی آنکھوں میں چمک آئے گی کہ جیسے پتہ نہیں کون سی نعمت دنیا میں ہی مل گئی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے انسینٹیوز دیے ہیں. ہاں، وہاں وہ اطمینان سے ہر طرح کی لذیذ چیزیں طلب کریں گے. وہاں موت کا مزہ وہ کبھی نہ چکھیں گے، بس دنیا میں جو موت آ چکی سو آ چکی. روایات میں آتا ہے کہ اللہ قیامت کے دن جب جنت والے جنت میں اور دوزخ والے دوزخ میں چلے جائیں گے تو اللہ موت کو ایک مینڈے کی شکل دے گا، ایک شیپ کی شکل دے گا، اور اس کو موت واقع ہو جائے گی، یعنی موت ہی ختم ہو جائے گی. اور پھر اعلان ہوگا جو جنت والے ہیں ان کو کبھی موت نہیں آئے گی، اور اعلان ہوگا جو جہنم والے ہیں ان کو بھی کبھی موت نہیں آئے گی. تو اس کی طرف یہاں اشارہ کیا گیا، اور اللہ اپنے فضل سے ان کو جہنم کے عذاب سے بچا دے گا. یہی بڑی کامیابی ہے، یہی ہے سینس آف اچیومنٹ. اگر واقعی اللہ سے محبت کرنے والے ہو تو آؤ، تمہارے سامنے دو آپشنز موجود ہیں، ایک ہے آگ کا گڑا، ایک ہے باغات کا بہترین گارڈن موجود، ایک ہے بہترین تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کا موجود کیا ہوا جنت کا انعام. تم کس کو حاصل کرنا چاہتے ہو؟ اگر ہم واقعی اللہ سے محبت کرتے ہیں، اگر ہم واقعی اپنے آپ سے محبت کرتے ہیں، ہو نہیں سکتا کہ جو انسان اپنے آپ سے محبت کرتا ہے وہ انسان اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے نہ بچائے. ہو نہیں سکتا جو ماں اپنی اولاد سے محبت کرتی ہے وہ اولاد کو جہنم میں گرنے سے نہ بچا سکے، ممکن نہیں ہے. جو محبت کرتی ہوگی وہ اپنی اولاد کی حفاظت ضرور کرے گی. جیسے ہم دنیا میں اپنی اولادوں کو پروٹیکشن کے ساتھ رکھتے ہیں، ان کو اکیلے باہر نہیں بھیجتے، ان کو ڈرائیورز کے ساتھ بھیجتے ہیں، ان کو بسوں میں لٹکتے ہوئے نہیں چھوڑ دیتے، ان کو رکشے ٹیکسیوں میں نہیں چھوڑ دیتے. ہم کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ جائیں گے، کوئی ایسی جگہ جانا پڑ جائے، کبھی گاڑی نہ ہو ہم کہتے ہیں نہیں تم نہیں جاؤ گی جب تک گاڑی نہیں ہوگی. کہیں کسی جگہ بھیجیں ہم کہتے ہیں نہیں اکیلے نہیں جانا، میں جاؤں گی تمہارے ساتھ. یہی اولادیں جن کو اتنا پروٹیکٹ کر کے رکھتے ہیں، کیا آخرت میں ان کو جہنم کا ایندھن بننے کے لیے چھوڑ دیں گے؟ کیا ان کو دنیا میں اللہ والا نہیں بنائیں گے؟ جو ماں واقعی اپنی اولاد سے محبت کرتی ہے وہ جہنم کے اس ڈسکرپشن کو پڑھنے کے بعد اپنی اولاد کو نافرمان نہیں چھوڑ سکتی. اس کے دن رات کی فکر یہ ہو جاتی ہوگی کہ اللہ میرے بچوں کو اپنا فرما بردار بنا لے، اللہ میرے بچے جو ہیں لیڈ فرام دا فرنٹ، اسلام پر ایسے عمل کریں، لیڈر بن جائیں اسلام کے، رول ماڈل بن جائیں اسلام کے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے اس کتاب کو تمہاری زبان میں سہل بنا دیا ہے تاکہ یہ لوگ نصیحت حاصل کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان عربک تھی، اور یہی بات بار بار بتا دی گئی کہ اللہ تعالیٰ نے جو زبان عربی بنائی ہے اس کو آسان بنایا ہے. فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ، اللہ نے اس کو سہل بنایا ہے. فَارْتَقِبْ إِنَّهُمْ مُرْتَقِبُونَ، اب تم بھی انتظار کرو، یہ بھی منتظر ہیں. دونوں منتظر ہیں، جنت والے بھی منتظر ہیں، دوزخ والے بھی منتظر ہیں. چاہے دوزخ والے انتظار بظاہر نہیں کر رہے، لیکن دوزخ تو ان کی منتظر ہے جو ان کے انتظار میں ہاتھ پھیلائے بیٹھی ہے اور اللہ کو کہتی جاتی ہے اللہ کیا اور ہے، حل من مزید، حل من مزید. اللہ دوزخ کو بھر دے گا دوزخیوں سے،
اور دوزخ پکار پکار کر کہے گی کیا اور ہیں. دوزخ کے لیے آتا ہے حدیث کے اندر جس کا مفہوم آتا ہے کہ دوزخ کو اللہ تعالیٰ نے 70,000 لگاموں سے باندھ کے رکھا ہوا ہے. ایسے وہ بھاگتی پھرتی ہے, ایسے وہ اچھلتی پھرتی ہے, ایسے اس کے اندر شرارے ہیں آگ کے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے. اللہ ہمیں توفیق دے کہ جو قرآن میں ہمارے لیے وعدے کیے گئے ہیں جنتوں کے, ہم اپنے آپ کو اس کا اہل بنا سکیں. سورت الجاثیہ, جاثیہ کا مطلب ہوتا ہے گھٹنوں کے بل گرنے والی, مکی سورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین. حقیقت یہ ہے کہ آسمانوں اور زمین میں بے شمار نشانیاں ہیں ایمان لانے والوں کے لیے, اور تمہاری اپنی پیدائش میں اور ان حیوانات میں جن کو اللہ زمین میں پھیلا رہا ہے بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین لانے والے ہیں. کیوں کہا اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ یہ بات؟ اس لیے کہ مشرکین مکہ ہر وقت رسول اللہ سے یہ کہا کرتے تھے کہ ہمیں کوئی معجزہ دکھاؤ, ہر وقت معجزے کا تقاضا کیا کرتے تھے. تو اللہ نے کہا کہ تمہارے اپنے علاقے میں, تمہارے اپنے علاقے کے جانوروں میں, تمہارے اپنے علاقے کے اونٹ میں, یا اللہ ہم سے کہے مثال کے طور پر پولر بیئر کے اندر, اللہ نے جتنی تخلیقات بنائی ہیں ان کے ہیبیٹیٹ میں, ان کی خوراک میں, ان کے باڈی سٹرکچر میں, ان کے کھانے پینے میں, ان کے میٹنگ کرنے میں, ان کے صرف اور صرف بطن اور فرج میں انوالو رہنے سے اللہ نے بہت سی نشانیاں بنا دی ہیں. اس کو دیکھو, کمیلین کو دیکھو, گرگٹ کو دیکھو, کیسے کیموفلاج کر کے رنگ بدل لیتا ہے. کیا یہ معجزہ نہیں ہے؟ کیا یہ نشانی نہیں ہے اللہ کی؟ تو جس کو اللہ کو چاہنا ہوتا ہے, جس کو اللہ کو ڈھونڈنا ہوتا ہے, وہ اللہ کو کائنات سے بھی ڈھونڈ لیتا ہے, اور جس کو اللہ کو ڈھونڈنا ہوتا ہے وہ اپنے انفس کے اندر نشانیاں دیکھ کر, اپنے جسم کے سسٹمز کو دیکھ کر بھی اللہ کو پہچان لیتا ہے, اور جس کو نہیں ماننا ہوتا وہ رب کو نہیں پہچانتا. اللہ نے کہہ دیا تخلیق پر غور کرو, تم رب تک پہنچ جاؤ گے. شب و روز کے فرق اور اختلاف میں بھی نشانیاں ہیں, اور اس رزق میں جسے اللہ آسمان سے نازل فرماتا ہے, پھر اس کے ذریعے سے مردہ زمین کو جلا اٹھاتا ہے. ہواؤں کی گردش میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں. تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق فبأی حدیث بعد اللہ وآیاتہ یؤمنون. یہ اللہ کی نشانیاں ہیں جنہیں ہم تمہارے سامنے ٹھیک ٹھیک بیان کر رہے ہیں, اب آخر اللہ اور اس کی آیات کے بعد اور کون سی بات ہے جس پر یہ لوگ ایمان لائیں گے. تباہی ہے ہر اس جھوٹے بد اعمال شخص کے لیے. کون ہے؟ افاق اسیم. ویل لکل افاق اسیم. ویل جو ہے جہنم کی ایک وادی کا نام ہے, جس کے لیے آتا ہے روایات میں کہ جہنم خود اس سے دن میں کئی کئی مرتبہ پناہ مانگتی ہے. اللہ نے کہا ویل لکل افاق اسیم, تباہی ہے ہر اس جھوٹے بد اعمال شخص کے لیے جس کے سامنے اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہیں, وہ ان کو سنتا ہے, پھر پورے غرور کے ساتھ اپنے کفر پر اس پر ارا رہتا ہے. آسمہ کہتے ہیں عربی زبان میں وہ اونٹنی جو تیز چل سکتی ہو مگر تیز نہ چلے. تو اللہ نے جھوٹے کو اسیم کیوں کہا؟ اس لیے کہ وہ حق پر چل سکتا تھا, اس کے کانوں سے ہدایت ٹکرائی تھی, اللہ تعالیٰ نے اس کا علم اس کے سامنے اپنا علم اس کے سامنے کھولا تھا, اللہ نے اس کو صراط مستقیم کی جھلک دکھائی تھی, لیکن وہ ایسا گناہگار تھا کہ وہ پورے غرور کے ساتھ اپنے کفر سے اپنے لائف سٹائل پر جمع رہا. بالکل وہی معاملہ کہ ہم قرآن سنتے ہیں, ہم درس اٹینڈ کرتے ہیں, ہم ہیبیچول درسیز بن گئے ہیں, لیکن ہماری زندگیوں کے اندر اور ہمارے لائف سٹائل کے اندر تبدیلیاں نہیں آتی, ہمارے حلیوں کے اندر تبدیلیاں نہیں آتی, ہمارے فنکشنز کے اندر تبدیلیاں نہیں آتی, ہمارے موت کے موقعوں پر خوشی کے موقعوں میں سنت نظر نہیں آتی. وہی معاملہ ہے بالکل کہ گویا اس نے ان کو سنا ہی نہیں. ایسے شخص کو زبردست عذاب کا مزدہ سنا دو, بتا دیا گیا. ہماری آیات میں سے کوئی بات جب اس کے علم میں آتی ہے تو وہ ان کا مذاق بنا لیتا ہے, ایسے سب لوگوں کے لیے ذلت کا عذاب ہے. اگر میرے اور آپ کے جاننے والوں میں ایسے لوگ ہیں جن کو قرآن ون ٹو ون جوک لگتا ہے, جو قرآن کے جوکس بناتے ہیں, جو جنت دوزخ پر جوکس سناتے ہیں, جو فرشتوں پر جوکس کریک کرتے ہیں, تو پلیز ان کی فکر کریں. اللہ نے صاف کہہ دیا ان سب کے لیے ذلت کا عذاب ہے. اور عہدے والے, اچھا پروفیشن رکھنے والے, ملٹی نیشنل میں کام کرنے والے, سی ای او کی سیٹ پر بیٹھنے والے, علم رکھنے والے, پروفیشنلی بہت اوپر ہونے والے, ہائر کریڈینشیلز رکھنے والے, یہ زیادہ تر اللہ کے نافرمان ہوتے ہیں. اگر آپ کے ارد گرد ایسے لوگ ہیں, اگر آپ کے خاندانوں میں ایسے لوگ ہیں جن کو اللہ بس ایک ایسی چیز لگتا ہے کہ ہاں بس ٹھیک ہے اللہ ہے, ہاں ہاں معلوم ہے اللہ ہے, لیکن زندگی کے کسی عمل میں اللہ کے ہونے کی جھلک نظر نہیں آتی, تو آپ کو اور مجھے ان کے لیے فکر مند ہونا چاہیے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی فکر مند رہا کرتے تھے, راتوں میں اٹھ اٹھ کر آپ کے اور میرے لیے دعائیں کیا کرتے تھے.
अपनी हर उम्मत, अपनी उम्मत के हर उस शख्स के लिए दुआ किया करते थे, चाहे वो मोमिन है चाहे वो गुनाहगार है। रात रात भर कहा करते थे, उम्मती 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 उम्मती, अल्लाह मेरी उम्मत, अल्लाह मेरी उम्मत, अल्लाह इसको बख्श दे। ये अल्लाह के रसूल की फिक्रें थी। और आपकी और मेरी फिक्रें क्या होती हैं, हमारी फिक्रें क्या होती हैं, घर बड़ा बन जाए, गाड़ी नई आ जाए, एक के बाद दूसरी गाड़ी आ जाए, बच्चे बेहतरीन कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में चले जाएं, बच्चों के बेहतरीन प्रोफेशंस जो हैं उनमें चले जाएं, बच्चे बेहतरीन तरीके से जो हैं अपने प्रोफेशंस में, अपने करियर में फिक्स हो जाएं, जाके वहां जाके अच्छे सी तरह से जो है वो अपनी अर्निंग कर सके, फिर बच्चों की शादियां हो जाएं, फिर बच्चों की शादियां हो जाती हैं तो माएं फिर भी दुआएं करती रहती हैं, अल्लाह इनको औलाद दे दे। बस दुनिया, बस दुनिया और बस दुनिया। जो मोमिन होता है वो दुनिया और आखिरत दोनों का भला मांगता है। हम दुआ सीख आए हैं, रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना। मोमिन दोनों दुनियाओं का खैर मांगता है। मोमिन अपने लिए आजमाइश नहीं मांगता, मोमिन अपने लिए मुश्किल नहीं मांगता, कहता है अल्लाह मुझे दुनिया में भी हसाना दे, आखिरत में भी हसाना दे। जो दुनिया का हसाना मुझे दे उसको मुझे अपनी राह में लगाने की तौफीक अता फरमा। तो अल्लाह ने कह दिया, जो अल्लाह की आयात का मजाक बनाते हैं अल्लाह ने उनके लिए जिल्लत का अजाब तैयार करके रखा है, इनके आगे जहन्नुम है। वला युग्नि अन्हुम मा कसबू शैउं वला मत्तखजू मिन दूनिल्लाहि औलिया, जो कुछ भी उन्होंने दुनिया में कमाया है इसमें से कोई चीज इनके किसी काम ना आएगी, ना उनके वो सरपरस्त ही उनके लिए कुछ कर सकेंगे जिन्हें अल्लाह को छोड़कर इन्होंने अपना वली बना रखा है। उनके लिए बड़ा अजाब मौजूद है। दुनिया में अपने स्टेटस को सब कुछ समझा था, अपनी पावर को सब कुछ समझा था, अपनी सीट को सब कुछ समझा था, अपने स्कूल को सब कुछ समझा था, अल्लाह की बात को रद्द कर दिया था, अल्लाह को बैक बर्नर पर डाल दिया था, अल्लाह भी तुम्हें अब जिल्लत के अजाब में डालकर भूल जाएगा। और वजह क्या थी बता दिया, उन्होंने अल्लाह की किताब अजीम को झुटलाया था, इस किताब को सिर्फ बरकत की किताब समझा था, बस चूमा चाटी की थी, बस पीछे मत रखो, नीचे ना रखो, कुशन पे रखो, और इसको यहां मत रखो, और इसको बेहतरीन से बेहतरीन ताक में रखो, और इसको बेहतरीन से बेहतरीन जो है वो जुस्दानों में रखो, ऊंची जगह पर बहुत रखा, ताजीम बहुत की लेकिन तौकीर नहीं की इसकी, ऐसी इज्जत ना की कि जो इज्जत आपको और मुझे इसी के मकसद में इन्वॉल्व कर देती जिस मकसद के लिए ये किताब आई थी। अल्लाह ने कहा, हाज़ा हुदन, ये कुरान सरासर हिदायत है और उन लोगों के लिए बला का दर्दनाक अजाब है जिन्होंने अपने रब की आयत को मानने से इनकार किया है। अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह हम कुरान की किसी आयत का इनकार करने वाले ना बने। अल्लाह लजी सखर लकुम अल बहरा, वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए समुन्दर को मुसखर किया ताकि उसके हुक्म से कश्तियां उसमें चलें और तुम उसका फजल तलाश करो और शुक्रगुजार बनो। मुसखर कर दिया अल्लाह ने, ऐसे साइंटिफिक लॉज इसके अंदर बना दिए, ऐसे फिजिकल लॉज बना दिए कि पत्थर डालते हो तो डूब जाता है और जहाज चलाते हो पूरे का पूरा, फेरी चलाते हो तो उसके ऊपर चलती रहती है। अल्लाह ने तुम्हारे लिए इसे मुसखर कर दिया ताकि तुम शुक्रगुजार बनो। इसने जमीन और आसमानों की सारी ही चीजों को तुम्हारे लिए मुसखर कर दिया, सब कुछ अपने पास से। इसने बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करने वाले हैं। लिकौमी या तफक्करून, जो वक्त लगाते हैं, जो गौर व फिक्र करते हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान लाने वालों से कह दो, जो लोग अल्लाह की तरफ से बुरे दिन आने का कोई अंदेशा नहीं रखते उनकी हरकतों पर दरगुजर से काम लें ताकि खुद एक ग्रोह को उसकी कमाई का बदला मिल जाए। मन आमिला सालिहन फाली नफसी ही, जो कोई नेक अमल करेगा अपने ही लिए करेगा, और जो कोई बुराई कमाएगा आप ही आप उसका खमियाजा भुगतेगा, फिर जाना तो सबको अपने अल्लाह की तरफ ही है। इससे पहले हम बनी इसराइल को किताब और हुक्म और नबूवत अता कर चुके, उनको हमने उम्दा सामान अजीज से नवाजा, दुनिया भर के लोगों पर उन्हें फजीलत अता की और दीन के मामले में उन्हें वाज़ेह हिदायत दे दी। फिर जो इख्तलाफ उनके दरमियान रूनुमा हुआ वो नाक वाकफियत की वजह से नहीं बल्कि इल्म आ जाने के बाद हुआ, इस बिना पर कि वो आपस में एक दूसरे पर ज्यादती करना चाहते थे। ऐसा नहीं था कि बनी इसराइलों को इल्म नहीं था, ला इल्म नहीं थे। ला इल्म होना और फिर अल्लाह के सामने पहुंचना, उस तक कोई इल्म पहुंचा ही नहीं, हो सकता है अल्लाह अपनी शान रहमत से उसको माफ कर दे, अल्लाह बेहतर जानते हैं। लेकिन इल्म वाला होते हुए अमल ना करना, इस पर सख्त पकड़ आती है। अल्लाह क़यामत के रोज उन मामलात का फैसला फरमा देगा जिनमें वो इख्तलाफ करते रहे हैं। उसके बाद अब ए नबी, हमने तुमको दीन के मामले में एक साफ शाहरा पर कायम किया है, लिहाजा फत्तबिहा, तुम इसी पर चलो और उन लोगों की ख्वाहिशात का इत्तबा ना करो जो इल्म नहीं रखते। यानी शरीयत पर इस्तेकामत इख्तियार करो, शरीयत पर इस्तेकामत इख्तियार करोगे तो क्या होगा, कुशादगी आ जाएगी। और शरीयत की कुशादगी कब महसूस होगी, अमल शर्त है, वरना शरीयत तंग लगती रहेगी, सजाएं मुश्किल लगेंगी। मुसलमानों ने तो इस्लामी सजाओं का
اس طرح سے ڈیفنس کیا نہیں، اس لیے نان مسلمز ہوں یا وہ کم علم مسلمان ہوں، سب نے اسلامی سزاؤں کو باربیرک کہا. ان کو شریعت کیوں مشکل لگی، ان کو شریعت کیوں تنگ لگی؟ اس لیے کہ انہوں نے شریعت پر عمل کر کے نہیں دیکھا. جب تک شریعت پر انسان عمل نہیں کرتا، اس وقت تک انسان کو شریعت تنگ لگتی رہتی ہے. اللہ نے تو آپ کے اور میرے لیے قدم قدم پر نیکی کمانے کے موقع رکھ دیے ہیں. مثال کے طور پر مردوں سے کہا باجماعت نماز ادا کرو، اور باجماعت نماز ادا کرنے کا اجر گھر میں نماز پڑھنے کے مقابلے میں 27 گنا زیادہ ہے. اب آپ امیجن کریں کہ دنیا میں اگر کسی کو نظر آ رہا ہوتا، ہم کہتے ہیں نا کشادگی نظر نہیں آتی، کشادگی نظر نہیں آئے گی، یہ کشادگی علم الغیب عالم الغیب کے اندر موجود ہے. آپ دیکھیں کوئی شخص نماز پڑھنے جائے مسجد اور اس کے ہر قدم کے نیچے 1000 کا نوٹ آ جائے، تو پھر دیکھیں کیسے سارے لوگ جو ہیں وہ مسجدوں میں بھاگتے ہیں. پھر آپ دیکھیں کیسے مسجدوں میں ٹھٹ کے ٹھٹ لگتے ہیں، جگہ نہیں ہوگی، مسجدیں چھوٹی پڑ جائیں گی، سڑکوں پر ٹینٹ لگانے پڑ جائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ جو مسجد جاتا ہے اس کے ایک ایک قدم کے نیچے 1000 کا نوٹ آتا ہے. اگر آج یہ مجھے اور آپ کو چیز نظر نہیں آ رہی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اجر لکھا نہیں جا رہا. آج اگر میں اور آپ اس اجر کو سمجھ نہیں پا رہے جو برکت کی شکل میں آتا ہے اللہ کی شریعت پر عمل کرنے سے، تو یہ آپ کا اور میرا قصور ہے. اللہ جس کو حکمت دے دیتا ہے اس کو یہ برکت اپنی زندگی میں محسوس ہوتی ہے. شریعت کشادگی لاتی ہے، آپ اور میں اس بات کو مانے یا نہ مانے، ہاں عمل شرط ہے. عمل کرو گے تو اس کی کشادگی، اس دین کا بیلنس ہونا، اس دین کی گہرائی تمہیں سمجھ آئے گی. اللہ کے مقابلے میں وہ تمہارے کچھ بھی کام نہیں آ سکتے. ظالم لوگ ایک دوسرے کے ساتھی ہیں، واللہ ولی المتقین، اور متقیوں کا ساتھی اللہ ہے. یہ بصیرت کی روشنیاں ہیں سب لوگوں کے لیے، اور ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے لیے جو یقین لائیں. کس پر یقین لائیں؟ جو یقین لائیں آخرت پر، جو یقین لائیں اللہ پر، جو یقین رکھیں اللہ سے ملاقات پر، جو یقین رکھیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر، جو یقین رکھیں اس قرآن پر، جو یقین رکھیں اس شریعت پر کہ اس میں سراسر میرا فائدہ ہے، اور جو یقین رکھیں اپنے انجام پر کہ یقیناً ایک دن میرا انجام سامنے آئے گا. نیک عمل کروں گی تو جنت میں جاؤں گی، اور اگر گناہ کروں گی، اللہ کی نافرمانی کروں گی، تو جہنم کا گڑھا تیار ہے. کیا وہ لوگ جنہوں نے برائیوں کا ارتکاب کیا ہے یہ سمجھے بیٹھے ہیں کہ ہم انہیں اور ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو ایک جیسا کر دیں گے کہ ان کا جینا اور مرنا یکساں ہو جائے؟ بہت برے حکم ہے جو یہ لوگ لگاتے ہیں. کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک انسان اللہ کی راہ میں قربانیاں دے رہا ہے، ایک انسان اپنی ٹیمپٹیشنز کو تھام تھام کے رکھ رہا ہے، اس کے مقابلے میں ایک انسان جو دل میں آتا ہے کرتا ہے، جو دل چاہتا ہے کھاتا ہے، جو دل چاہتا ہے پہنتا ہے، جیسے دل چاہتا ہے جاتا ہے، جہاں دل چاہتا ہے جاتا ہے. تو دونوں برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ عقل سے کام نہیں لیتے. اس دنیا کے پیچھے بھاگنے والے اور آخرت کے پیچھے عمل میں تھکنے والے، یہ دونوں برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ اپنی نیند کو توڑ کر اٹھ کر قرآن کے سامنے آ کر بیٹھ جانے والے اور بستروں میں، نرم بستروں میں پڑے سوتے رہنے والے برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ شب قدر کی راتوں کے اندر سونے والے اور اللہ کے حضور سجدے میں گڑ گڑانے والے برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ برابر نہیں ہو سکتے. اللہ نے تو آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا ہے، اور اس لیے کیا ہے کہ ہر متنفس کو اس کی کمائی کا بدلہ دے دیا جائے، لوگوں پر ہرگز ظلم نہ کیا جائے گا. اللہ بار بار قرآن میں یہ بات کہتا ہے، وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اللہ لوگوں پر ظلم نہیں کرتا، لوگ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں. اللہ نے تو آپ کے اور میرے لیے جنت بنائی ہے. اللہ چاہتا ہے کہ میں اور آپ خود اس جنت کے لیے محنت کریں. اللہ نے ایک جنت بنائی، جنت عدن، جس کے لیے آتا ہے اللہ نے اپنے ہاتھوں سے تیار کی ہے، جس کی ایک اینٹ جو ہے وہ سونے کی، ایک اینٹ چاندی کی، ایک اینٹ روبی کی، ایک اینٹ یاقوت کی ہے. اللہ چاہتا ہے میرے بندے اس میں آئیں اور انجوائے کریں. اللہ نے مجھے اور آپ کو جنت دینے کے لیے ایسی ایسی نیکیوں کے مواقع زمین پر رکھ دیے کہ آپ اور میں چاہیں تو اٹھتے بیٹھتے اپنی عبادت کو ظاہر کر کے اللہ کے سامنے، اپنی بندگی کو اس کے سامنے ظاہر کر کے جنت کما سکتے ہیں. لیکن ہم کیا کریں کہ ہمارا نفس اتنا زیادہ شیطان کی باتوں میں آتا ہے، ہم نے اپنے نفس کو اتنا زیادہ شیطانی باتیں فیڈ کی ہوتی ہیں کہ وہ نفس ہمیں نفس سے لوامہ کی طرف لانے ہی نہیں دیتا، بلکہ نفس سے امارہ کی طرف لے کر جاتا ہے. ہم نے بات کی تھی نا تین طرح کا نفس، نفس لوامہ جو آپ کو اچھائی کی طرف لانے کے لیے دعوت دے، آگے آئے گا، نفس امارہ پیچھے پڑ آئے ہم یوسف علیہ السلام کے ذمن میں جو برائی کا حکم دیتا ہے، اور نفس مطمئنہ ہائیسٹ کوالٹی کا نفس جس کو آپ نے قرآن کے ذریعے فیڈ کیا ہو، جو آپ کو شریعت کے اوپر قائم کرنے پر مدد کرے. وہ نفس جب نیکی کریں تو خوش ہو، جب گناہ کریں تو دکھ کرے، ویسا نفس. اللہ نے کہہ دیا اللہ لوگوں پر ظلم نہیں کرتا، پھر کیا تم نے کبھی اس شخص کے حال پر بھی غور کیا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا؟
اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا کیا؟ اپنے آپ کو ناراض نہیں کرنا، اپنے آپ کو جو ہے اپنی کسی خواہش کو ختم نہیں کرنا، اپنے آپ کو پریشان نہیں کرنا، میں اپنے آپ کو انکمفرٹیبل نہیں کر سکتی، میں اپنے بارے میں بہت سینسیٹیو ہوں، میں کسی کی غلط بات برداشت نہیں کر سکتی، یہ کون ہے؟ یہ وہ ہے جس نے خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا، جو اپنے لیے سینسیٹیو ہے. مومن سیلف سینٹرڈ نہیں ہوتا، مومن اپنے لیے سینسیٹیو نہیں ہوتا، مومن اوروں کے لیے سینسیٹیو ہوتا ہے. مومن اپنی زبان سے وہ الفاظ نہیں نکالتا جس سے کسی دوسرے کا دل ٹوٹ جائے. ہاں اگر حق بتا رہا ہے اور حق بتاتے میں بہت محبت کے ساتھ حق بتا رہا ہے، حق بتاتے میں کسی کا دل ناراض ہو جاتا ہے، وہاں مومن کے ہاتھ میں کوئی چیز نہیں ہے، وہاں اللہ کا معاملہ ہے. لیکن مومن اپنی زبان سے کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا. مومن کون ہوتا ہے؟ جو اپنی ذات کا بدلہ نہیں لیتا. حضرت علی رضی اللہ عنہ، آپ کو یہ شاید قصہ پہلے بھی بتایا کہ اپنے ایک دشمن سے لڑ رہے تھے، جس سے اسلام کے اوپر ان کی جو تھی دشمنی تھی، اس سے لڑائی میں انہوں نے مات دے دی تھی، اتنی مات دے دی تھی کہ اس کے سینے پر آ کر بیٹھ گئے تھے اور اپنی تلوار نیام سے نکال کر بس اس کو قتل ہی کرنے والے تھے کہ اس شخص نے حضرت علی کے چہرے پر تھوک دیا. حضرت علی نے اپنی تلوار نیام میں واپس ڈال دی اور اس کے سینے سے کھڑے ہو گئے. وہ شخص حیران ہو گیا کہ آپ تو اتنا زیادہ قریب تھے کہ مجھے قتل کر دیتے، اور کہا کہ میں نے تو آپ کا غصہ اور بھڑکایا تھا، میں نے آپ کے چہرے پر تھوک دیا تھا، پھر بھی آپ نے یہ کام کیا کہ آپ مجھے چھوڑ کر اٹھ کھڑے ہوئے. انہوں نے کہا، اب تک تو میں صرف اور صرف تم سے اسلام کی خاطر لڑ رہا تھا، اب اگر میں تمہیں قتل کرتا تو اس کے اندر ہو سکتا ہے میری اپنی ذاتی دشمنی شامل ہو جاتی، اور میں اپنی ذاتی دشمنی کے لیے اپنی تلوار کو خون کے رنگ سے نہیں رنگنا چاہتا. ایسے ہوتے تھے مسلمان. اور ہم کہتے ہیں اس نے میرا دل دکھایا ہے، اب میں اس کی بات نہیں مانوں گی، اس نے میری بات نہیں مانی، اب دیکھیں میں بھی اس کی آگے بات نہیں مانوں گی، اس نے میرے سے بدتمیزی کی تو میں نے اس سے بدتمیزی کی. بچے کیا کرتے ہیں آپس میں؟ اماں دو بچوں کے اندر جو ہیں وہ سیز فائر کرا رہی ہوتی ہیں. اماں بےچاری جو ہیں وہ اس ریفری کی طرح ہوتی ہیں جس کو ایک پنچ ادھر سے پڑتا ہے اور ایک پنچ ادھر سے پڑتا ہے. اماں کہتی ہیں دیکھو بیٹا بات سنو. نہیں آپ پہلے میری بات سنیں. اماں کہتی ہیں نہیں دیکھو بیٹا بات سنو. نہیں دیکھیں میری بات سنیں. اس نے پہلے بدتمیزی کی تو میں نے بدتمیزی کی. اور دوسرا کا کہتا ہے اس نے مجھے غصہ دلایا تو مجھے غصہ آ گیا. اماں بےچاری اسی ریفری کی طرح جن کو ایک ادھر سے پڑتی ہے اور ایک ادھر سے پڑتی ہے. اس کے بعد اماں کیا کرتی ہیں غصے میں ایک شاؤٹ کرتی ہیں، خاموش، اب کوئی نہیں بولے گا، چلو دونوں ایک دوسرے کو سوری بولو. تو یہی ہوتا ہے نا. تو کرنے کا کام کیا ہے؟ اپنی خواہش نفس کو اگر آگے رکھیں گے تو کبھی بھی نہ دوسرے کی ضرورت کو پورا کر سکیں گے، نہ اللہ نے جو شریعت دی ہے وہ آپ کو اور مجھے کمفرٹیبل لگے گی. اللہ کی خاطر درگزر کر دیں، اللہ کی خاطر معاف کر دیں، اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا نہ بنائیں. اور اللہ نے علم کے باوجود اسے گمراہی میں پھینک دیا. چاہے آپ کے پاس کتنی ہی ڈگریاں ہو، اگر آپ اپنے آپ کو اپنے خواہشات کے، اپنے ہوا کے، اپنے ٹیمپٹیشنز کے حوالے کر دیں گی تو پھر یہی ہوگا، اللہ گمراہی میں دور پھینک دے گا. علم حاصل نہیں کیا نا، قرآن کی طرف نہیں آئے نا، وقت نہیں لگایا نا اس قرآن کے اوپر، تو کیا ہوا؟ اس کے دل اور کانوں پر مہر لگا دی جائے گی. اللہ دلوں کو بند کر دیتا ہے. دل دھڑکتے ہیں بظاہر، پیلپٹیشن ہوتی ہے، وائبریشن ہوتی ہے، دل اپنی جگہ جو ہے وہ موو کرتا ہے، دل جو ہے وہ معلق بھی ہوتا ہے جسم کے اندر، لیکن مردہ، اللہ کی نظر میں مردہ، اس لیے کہ جو روح اس کے اندر تھی وہ قومے میں چلی گئی، وہ لولی لنگڑی ہو گئی، وہ ہینڈی کیپڈ ہو گئی، وہ پیرالائزڈ ہو گئی، اور کانوں پر مہر لگا دی اور اس کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا. سب نظر آتا ہے، اللہ کا کلام اور اس کی آیات اور ان کی حقیقت نظر نہیں آتی. اللہ کے بعد اب اور کون ہے جو اسے ہدایت دے گا؟ کیا تم لوگ کوئی سبق نہیں لیتے؟ یہ علم اور ہدایت بہت ضروری ہے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے علم والا بنا دے، اللہ مجھے عمل کرنے والا بنا دے، بہت زیادہ ضروری ہے. اور ہدایت کے لیے یاد رکھیں سننا ضروری ہے. بعض لوگ صرف چسکے کے لیے سنتے ہیں. ہمیں بڑا مزہ آتا ہے قرآن سن کے، بڑا ہماری جو ہے وہ تھیراپی ہو جاتی ہے. قرآن صرف تھیراپی کے لیے نہیں سننا، قرآن عمل کے لیے سننا ہے. عمل کے میدان میں آگے سے آگے دوڑنا ہے. اگر عمل کے میدان میں آگے سے آگے نہ دوڑے تو یاد رکھیں عالم کا شیطان بھی عالم ہوتا ہے. بڑے عالم بن جائیں گے، بہت علم آ جائے گا، بہت گرامر سیکھ لیں گے، بڑی تجوید آ جائے گی، بڑا جو ہے وہ چیزوں کا فک معلوم ہو جائے گا، لیکن کیا کریں گے؟ اپنی خواہش کے لیے استعمال کریں گے، اللہ کے دین کو پروموٹ کرنے کے لیے، نافذ کرنے کے لیے استعمال نہ کریں گے. ایسے ہی لوگ یاد رکھیں دین میں تحریف کرتے ہیں. دین میں ڈسٹورشن کہاں سے آیا؟ کرسچن ٹریڈیشن کے اندر جو ڈسٹورشن آنا شروع ہوا وہ کہاں سے آیا تھا؟ ترجمے سے آیا تھا. جب لوگوں نے ہیبرو لینگویج سے اس کو ٹرانسلیشن کرنا شروع کیا اور پھر ترجمہ من پسند کرنا شروع کر دیا. آج بھی علم والا اگر عمل میں نہیں ہے آگے تو وہ اپنی مرضی کا قرآن جو ہے تحریف کر کے آگے لوگوں کو بتائے گا.
اپنی مرضی سے ترجمہ کر کے لوگوں کو بتائے گا اور پھر اس کے اندر تحریف کرے گا، نہیں زکوٰۃ کا مطلب یہ نہیں ہے، نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہاں یہ مراد نہیں ہے، نہیں اللہ کے رسول کا یہ مطلب نہیں تھا، اللہ کے رسول نے اس کو حرام نہیں قرار دیا، یہ سنت نہیں ہے، یہ فرض نہیں ہے، یہ بہت علم والے لوگ ہی کرتے ہیں، اور یہ اس وقت لوگ کرتے ہیں جب وہ عمل سے اپنے آپ کو دور کر لیتے ہیں۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ زندگی بس یہی ہماری دنیا کی زندگی ہے، یہی ہمارا مرنا اور جینا ہے، اور گردش ایام کے سوا کوئی چیز نہیں جو ہمیں ہلاک کرتی ہو۔ در حقیقت اس معاملے میں ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے، یہ محض گمان کی بنا پر یہ باتیں کر رہے ہیں، اور جب ہماری واضح آیات انہیں سنائی جاتی ہیں، سننے کی بات آ گئی، تو ان کے پاس کوئی حجت اس کے سوا نہیں ہوتی۔ اٹھاؤ لاؤ ہمارے باپ دادا کو اگر تم سچے ہو۔ جب اللہ کا کلام سنتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ ذہن بند، شٹ، بالکل بند کر لیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ تو ہم ہمیشہ سے سنتے آ رہے ہیں کہ باپ دادا کو اٹھایا جائے گا، باپ دادا کو اٹھایا جائے گا، قیامت آئے گی، قیامت آئے گی۔ لاؤ قیامت اگر تم سچے ہو، اٹھاؤ باپ دادا کو اگر تم سچے ہو۔ جس نے عمل نہ کرنا ہو اس کے پاس ہزار بہانے، اور جس کو عمل کرنا ہو اس کے لیے ایک جملہ کافی ہوتا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہیے اللہ ہی تمہیں زندگی بخشتا ہے، وہی تمہیں موت دیتا ہے، وہی تم کو اس قیامت کے دن جمع کرے گا جس کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے۔ مگر اللہ نے کیا کہا؟ ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ جو ہیں وہ جانتے نہیں ہیں۔ بس یاد رکھو، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اگر آج میں زندہ ہوں اور مجھے مہلت زندگی ملی ہوئی ہے، مہلت حیات ملی ہوئی ہے، تو یقین رکھو کہ اللہ چاہتا ہے کہ تم واپس پلٹ آؤ۔ جو انسان زندہ ہے اور اس کو قرآن سننے کا موقع مل جاتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اللہ اس کے لیے خیر چاہتا ہے، اللہ اس کو ہدایت پر لانا چاہتا ہے۔ اس موقع کا فائدہ اٹھائیں، اور یاد رکھیں کہ زندگی کے اندر جو موت آتی ہے وہ عمر دیکھ کر نہیں آتی۔ او ہو 16 سال کی، اچھا ملک الموت کے، سوری، اچھا ابھی تم نے گریجویشن نہیں کیا، او ہو اچھا تم نے ابھی اے لیولز بھی نہیں کیا، اچھا ٹھیک ہے چلو میں 2 سال کے بعد آؤں گا تم سے ملنے کے لیے۔ ایسا نہیں ہے، جب موت کا وقت مقرر ہے اس پر موت آ جاتی ہے، چاہے انسان 16 سال کا ہو چاہے 80 سال کا ہو۔ زمین اور آسمانوں کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے، اور جس روز قیامت کی گھڑی آ کھڑی ہوگی اس دن باطل پرست خسارے میں پڑ جائیں گے۔ وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، اس وقت تم ہر گروہ کو گھٹنوں کے بل گرا ہوا دیکھو گے، ہر گروہ کو پکارا جائے گا، آئے اور اپنا نامہ اعمال دیکھے، ان سے کہا جائے گا آج تم لوگوں کو ان اعمال کا بدلہ دیا جائے گا جو تم کرتے رہے تھے، یہ ہمارا تیار کیا ہوا اعمال نامہ ہے جو تمہارے اوپر ٹھیک ٹھیک شہادت دے رہا ہے، جو کچھ بھی تم کرتے ہو اسے ہم لکھواتے جا رہے ہیں۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، پھر جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، عَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، جنہوں نے نیک عمل کیا، آپ دیکھیں ایمان کے ساتھ ساتھ آپ کو عمل صالح ملے گا، انہیں ان کا رب اپنی رحمت میں داخل کرے گا، یہی صریح کامیابی ہے، یہی گریٹ اچیومنٹ ہے۔ سینس آف اکمپلشمنٹ اگر آئے تو انسان کو جنت میں پہنچ کر آئے، اس دنیا میں چھوٹی چھوٹی نیکیاں کر کے سینس آف اکمپلشمنٹ نہ آئے، میں نے یہ کام کر لیا، میں نے وہ کام کر لیا، اس پر کیا سینس آف اکمپلشمنٹ کرنا، کیا پتا شیطان آپ کا اور میرا وہ نیکی کا عمل لے اڑے۔ جب نیکی کریں عاجزی اختیار کریں۔ یاد رکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل، جب ان کو کامیابی ملی تھی، اور کامیابی بھی کیسی، فتح مکہ کی کامیابی، کس طرح سے مکہ میں داخل ہوئے تھے، سر جھکائے ہوئے، کوئی بیش کرتے ہوئے نہیں، کوئی شور شرابہ ہنگامے کرتے ہوئے نہیں، کوئی جو ہے وہ نعرے لگاتے ہوئے نہیں، کوئی ڈھول دھمکے کرتے ہوئے نہیں، عاجزی کے ساتھ۔ تو انسان دنیا میں نیکی کے اوپر عاجزی اختیار کرتا ہے تو اس کو اور نیکی کی توفیق مل جاتی ہے۔ دنیا میں اپنی نیکی کا غرہ نہیں ہونا چاہیے، ورنہ شیطان آ کر پکڑ لیتا ہے، اور پھر شیطان دوسری راہ پر ڈالتا ہے، اور ایسا ڈالتا ہے کہ نیکی کرنے کے دوبارہ موقع بھی نہیں آتے، یا ایسے نیکیاں کرواتا ہے ہر نیکی کروانے کے بعد ایسے ریا کے اندر، ایسے شو آف کے اندر، ایسے دکھاوے کے اندر انوالو کراتا ہے کہ ہر نیکی ضائع ہو جاتی ہے۔ اور انسان جو بظاہر اپنے آپ کو سمجھ رہا ہوتا ہے کہ واہ میں نے تو دنیا میں بڑی نیکیاں کی، قیامت کے دن جب اللہ کے سامنے پہنچے گا تو اپنے نامہ اعمال کے اندر وہ نیکیاں نہ پائے گا، اس وقت تقاضا کرے گا اللہ وہ نیکیاں کہاں گئیں، اللہ کہے گا عاملات ناصبہ، عمل کرنے والے اور تھکنے والے، بظاہر بہت تھکے تھے اللہ کی راہ میں لیکن کبھی شو آف کر کے وہ نیکی ضائع کی، کبھی کسی کا دل دکھا کر وہ نیکی ضائع کی، کبھی کسی کی غیبت کر کے وہ نیکی ضائع کی، کبھی کسی کو اپنی نظروں سے گرا کر نیکی ضائع کی، تو کچھ بھی نہیں ملے گا۔ اور جن لوگوں نے کفر کیا تھا ان سے کہا جائے گا کیا میری آیات تم کو سنائی نہیں جاتی تھیں، مگر تم نے تکبر کیا اور مجرم بن کر رہے۔ وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا، اور جب کہا جاتا تھا اللہ کا وعدہ برحق ہے اور قیامت کے آنے میں کوئی شک نہیں، تو تم کہتے تھے کہ ہم نہیں جانتے قیامت کیا ہوتی ہے۔ تکبر دیکھیں ان لوگوں کا۔
ہم تو بس ایک گمان سا رکھتے ہیں، یقین ہم کو نہیں ہے۔ اس وقت ان پر ان کے اعمال کی برائیاں کھل جائیں گی اور وہ اسی چیز کے پھیرے میں آ جائیں گے جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے، اور ان سے کہہ دیا جائے گا وقیل الیوم، ان سے کیا کہا جائے گا، ننساکم کما نسیتم لقاء یومکم ھذا، آج ہم بھی تمہیں اسی طرح بھلائے دیتے ہیں جس طرح تم اس دن کی ملاقات کو بھول گئے تھے۔ اپنے آپ سے پوچھیں، کیا میں نے قیامت کے دن اللہ سے ملنے کو بھلا دیا ہے؟ اپنے آپ سے پوچھیں، کیا میں نے اپنے آپ کو قیامت سے غافل کر کے رکھا ہے؟ اگر ایسی بات ہے تو اللہ نے کیا کہا، تمہارا ٹھکانہ اب دوزخ ہے اور کوئی تمہاری مدد کرنے والا نہیں ہے، یہ تمہارا انجام اس لیے ہوا کہ تم نے اللہ کی آیات کا مذاق بنا لیا تھا، اللہ کی آیات کو سیریسلی نہیں لیا تھا، اللہ کی آیات پر عمل نہیں کیا تھا، اور تمہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا تھا۔ لہٰذا آج نہ یہ لوگ دوزخ سے نکالے جائیں گے اور نہ ان سے کہا جائے گا کہ معافی مانگ کر اپنے رب کو راضی کر لو۔ فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین، بس تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو زمین اور آسمانوں کا مالک اور سارے جہان والوں کا پروردگار ہے۔ ولہ الکبریاء فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم، زمین اور آسمانوں میں بڑائی اسی کے لیے ہے، وہی زبردست اور دانا ہے۔ تو آپ اور میں کیا چھوٹے چھوٹے گھروں کو لے کر اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں؟ آپ اور میں کیا اپنی وارڈروبس کو دیکھ کر بڑا بڑا اپنے آپ کو سمجھتے ہیں؟ آپ اور میں اپنے بینک بیلنسز کو اور اپنے ریئل اسٹیٹ کو دیکھ کر کیا اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں؟ اللہ نے کہا وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ۔ آپ اس آیت کے الفاظ کو اگر عربی میں بھی پڑھیں تو جیسے اس کو پڑھا جاتا ہے اس سے بھی اللہ کی ایک ہیبت آپ کے اوپر آتی ہے، ایک اللہ کا مقام آپ کے اوپر کھلتا ہے۔ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ کی آیات کے اندر معجزے موجود ہیں۔ جب آپ اس آیت کو دہراتے ہیں تو آپ کے اندر ایک اللہ کی ہیبت آ جاتی ہے۔ اللہ نے کہا وہی زبردست اور دانا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا کال بائبل میں ملتا ہے، دائی کنگڈم کم، دائی ول بی ڈن آن دس ارتھ ایز اٹ از ڈن ان دا ہیون، یعنی اللہ کی شریعت جیسے کہ آسمانوں پر قائم ہے ایسے ہی اللہ کی شریعت کو زمین پر قائم کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم اس کام کو ایسے کر سکیں کہ جیسے کہ فرما بردار بندہ کرتا ہے، ہم شریعت کو نافذ کرنے والے بن جائیں اور ہم اس کی ابتدا اپنے 5 فٹ کے جسم سے کریں۔ ہم میں سے ہر ایک شریعت کو نافذ کرنے کی ابتدا کر سکتا ہے۔ ہم کہتے ہیں ہم کیسے شریعت کی ابتدا کریں، ہم کیسے شریعت کو نافذ کریں، ہم کوئی پالیٹیشین تھوڑی ہیں۔ شریعت نافذ کرنے کے لیے پالیٹیشین بننے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے 5 فٹ کے جسم کے اوپر شریعت نافذ کرنا شروع کریں۔ آپ نے ابتدا کر دی، آپ بارش کا پہلا قطرہ بن گئی، آپ نے بندگی کا حق ادا کر دیا۔ اور یاد رکھیں جو بندگی کا حق ادا کر دیتا ہے وہ فرشتوں سے بھی اعلیٰ مقام پر چلا جاتا ہے۔ حسن بصری، آپ نے حسن بصری کا نام سنا ہے، اسلامک اسکالر ان میں نام آتا ہے۔ حسن بصری کہا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے بندے کو جو اشرف المخلوقات بنایا ہے، یہ بندہ جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے مقصد بھی رکھا اور خواہشات بھی رکھی، یہ فرشتوں سے بھی زیادہ ایلیویٹ ہو جاتا ہے، یہ فرشتوں سے بھی اعلیٰ مقام پر چلا جاتا ہے۔ حالانکہ فرشتے جن کا مقصد صرف اور صرف عبادت ہے، وہ فرشتے جو صرف اور صرف اللہ کی تسبیح کرتے ہیں، وہ فرشتے جو کبھی رب کی نافرمانی نہیں کرتے، حسن بصری کہتے تھے کہ یہ اللہ کا بندہ بندگی کر کے ان سے بھی آگے کے مقام پر چلا جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے ول پاور کے ساتھ اللہ کی بندگی کی۔ اس کے پاس تو خواہشات تھیں، یہ چاہتا تو بطن اور فرش کا جانور بن کے رہ جاتا، بطن اور فرش کا صرف اور صرف غلام بن کر رہ جاتا، صرف پیٹ بھرتا اور اپنی شرمگاہ کی ضرورت پوری کرتا، صرف اپنے کپڑے اوڑھتا پہنتا اور اپنی خواہشات پوری کرتا۔ لیکن اس نے اپنی ویل پاور سے اللہ کا بندہ بننا پسند کیا، بائی چوائس اللہ کا بندہ بنا۔ تو جب یہ بائی چوائس اللہ کا بندہ بنا تو یہ فرشتوں سے بھی اعلیٰ مقام پر چلا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کبریائی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پارہ نمبر 26، سورۃ الاحقاف۔ احقاف حقف کی جمع ہے، ہا کی زیر کے ساتھ حقف۔ قوم عاد کا ایک علاقہ تھا، اس کو بھی احقاف کہتے ہیں، اور عربی زبان میں سینڈ ڈیونز کو، ریت کے ٹیلوں کو بھی احقاف کہا جاتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق۔ حامیم، اس کتاب کا نزول اللہ زبردست اور دانا کی طرف سے ہے، ہم نے زمین اور آسمانوں کو اور ان ساری چیزوں کو جو ان کے درمیان ہیں برحق اور ایک مدت خاص تک کے تعین کے ساتھ پیدا کیا ہے، مگر یہ کافر لوگ اس حقیقت سے منہ موڑے ہوئے ہیں جس سے ان کو خبردار کیا گیا ہے۔ اللہ نے بتا دیا، اللہ نے دنیا کو دار الامتحان بنایا ہے، اللہ نے امتحان کے لیے دنیا میں انسان کو بھیجا ہے۔ آپ مکی صورتوں میں، یہ بھی مکی صورت ہے، اور آپ مکی صورتوں میں نوٹ کر رہی ہوں گی کہ مکی صورتوں کے اندر ایمانیات کا بہت ذکر آتا ہے۔
بیسک عقائد کو درست کرنے کا بہت زیادہ بیان آتا ہے. اللہ, اللہ کی کتاب, رسول, آخرت, ان سب چیزوں پر ایمان جو ہے یہ بہت زیادہ آتے ہیں. اور یہ اس لیے آتے ہیں اس لیے کہ مکے کے دور میں جو مشرکین تھے ان تک یہ پیغام پہنچانا ضروری تھا, جنہوں نے خود ساختہ اپنے عقیدے بنا لیے ہوئے تھے, تاکہ وہ اپنا عقیدہ درست کر لیں اور رسول کی تعلیمات کی روشنی میں وہ آخرت کو سمجھیں. اپنے فگمنٹ آف امیجنیشن کی شکل میں, اپنے فگمنٹ آف امیجنیشن سے آخرت کو نہ مولڈ کریں, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق سمجھیں کہ آخرت کی حقیقت کیا ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے کہیے, کبھی تم نے آنکھیں کھول کر دیکھا بھی کہ وہ ہستیاں کیا ہیں جنہیں تم اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہو؟ ذرا مجھے دکھاؤ تو صحیح کہ زمین میں انہوں نے کیا پیدا کیا ہے, یا آسمانوں کی تخلیق اور تدبیر میں ان کا کوئی حصہ ہے؟ اس سے پہلے آئی ہوئی کوئی کتاب یا علم کا کوئی بقیہ ان عقائد کے ثبوت میں تمہارے پاس ہو وہی لے آؤ اگر تم سچے ہو. تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اگر تمہارے پاس پہلے کی کوئی کتابیں موجود ہیں اور اس کے اندر ذکر ہے کہ کوئی نبی آئے گا تو تم لے آؤ. آپ نے ڈاکٹر ذاکر کو اکثر سنا ہوگا, ڈاکٹر ذاکر جو ہیں وہ کمپیریٹو ریلیجن کے ساتھ جو ہیں اس کے اندر بہت ماشاءاللہ آگے ہیں, اور وہ ہندوؤں کے ساتھ اور مختلف ریلیجن کے لوگوں کے ساتھ ڈیبیٹس کرتے ہیں. انہوں نے پروف کیا ہے ہندوؤں کو انہیں کی کتاب سے, ویدا وغیرہ سے, کہ ان کی کتابوں میں بھی موجود ہے کہ ایک آخری رسول آئے گا, ان کی کتابوں میں بھی موجود ہے کہ قیامت قائم ہوگی, ان کی کتابوں میں بھی موجود ہے کہ انسان جب مر جاتا ہے تو اس کے بعد وہ جو اٹھایا جائے گا تو صرف قیامت کے بعد اٹھایا جائے گا. اسی طرح سے بائبل کے اندر بھی یہ چیز موجود ہے, اور بائبل جس کے اندر اتنا ڈسٹورشن ہو گیا, آج بھی خود ان کے اسکالرز کہتے ہیں کہ بائبل کے اندر اللہ کا کلام ایسے موجود ہے لائک اے ڈائمنڈ ان ڈنگ ہل, جیسے گائے کے گوبر میں ہیرا چمکتا ہے. آج بھی بائبل کے اندر جو احکامات صحیح اپنی جگہ پر انٹیکٹ ہیں وہ ویسے واضح طور پر نظر آتے ہیں, اور جو ابھی بھی آپ کو بائبل کے مختلف ورژنز میں اللہ کے احکامات جہاں مل جاتے ہیں وہاں سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ وہاں بھی موجود ہے کہ ایک آخری نبی آئے گا. تو اللہ نے تو ان کو کہہ دیا کہ تم اپنی کتابیں اٹھا کر دیکھ لو, تم نے جب جب رسول کی بات نہیں مانی, تم نے جب جب کتاب کی بات نہیں مانی, تم نے تب تب شرک کیا. آج بھی جب جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے منہ موڑا جائے گا معاشرے کے اندر شرک پروموٹ ہو جائے گا. آخر اس شخص سے زیادہ بہکا ہوا انسان اور کون ہوگا جو اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکارے جو قیامت تک اسے جواب نہیں دے سکتے, بلکہ اس سے بھی بے خبر ہیں کہ پکارنے والے ان کو پکار رہے ہیں, اور جب تمام انسان جمع کیے جائیں گے اس وقت وہ اپنے پکارنے والوں کے دشمن اور ان کی عبادت کے منکر ہوں گے. مشرکین اپنے معبودوں کو پکارتے تھے تو مسلمان کیا کرتے ہیں؟ مسلمانوں نے بھی اپنے بت بنا لیے. مشرقین کے بت کھڑے ہوتے تھے, مسلمانوں کے بت لیٹے ہوتے ہیں, ہڈیوں سے بھرپور ہوتے ہیں. مسلمانوں نے قبروں کو اپنا بت بنا لیا, مزاروں کو اپنا بت بنا لیا, حالات وہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہاں بتا رہا ہے کہ قیامت کے دن سب ایک دوسرے کے منکر ہو جائیں گے. وہ قبر والا کہے گا میں نے نہیں کہا تھا کہ مجھے پکارو, وہ قبر والا کہے گا میں نے نہیں کہا تھا شرک کرو, میں نے نہیں کہا تھا میرے در پر آ کے دعائیں مانگو, اللہ میں تو خود محتاج تھا, میں تو اپنے لیے دعا نہ کر سکتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اس دن وہ کسی کو ایک دوسرے کی سپورٹ میں نہ پکاریں گے. ان لوگوں کو جب ہماری صاف صاف آیات سنائی جاتی ہیں اور حق ان کے سامنے آ جاتا ہے تو یہ کافر لوگ اس کے متعلق کہتے ہیں یہ تو کھلا جادو ہے, کیا ان کا کہنا یہ ہے کہ رسول نے اسے خود گھڑ لیا ہے؟ ان سے کہو اگر میں نے اسے خود گھڑ لیا تو تم مجھے اللہ کی پکڑ سے کبھی نہ بچا سکو گے. بتا دیا گیا کس اعتماد کے ساتھ انہوں نے یہ بات کہی ہوگی, سوچیں اللہ کے رسول سے یہ بات کہلوائی گئی, اللہ کے رسول کی شخصیت جن کو صادق اور امین کہا جاتا تھا اس کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ میں مجھے اللہ کی پکڑ سے کوئی نہیں بچا سکتا. جب اللہ کے رسول قسم کھایا کرتے تھے تو اس میں ڈبل تاکید آ جاتی تھی, ڈبل ایمفسس آ جاتا تھا, ڈبل زور اور پرزور انداز آ جاتا تھا. ایک تو رسول اللہ کی اپنی شخصیت جو صادق اور امین ہیں, اور دوسرے جب وہ اللہ کی قسم کھا کے کوئی بات کریں تو اس میں اللہ کی شخصیت کا اثر. تو یہ کنوکشن ہے جو مبلغ کے اندر ہونا چاہیے. آپ بھی جب کوئی بات اللہ کے دین کی پروموٹ کریں اپنے گھر میں, اپنے خاندان میں, اپنی فرینڈز میں, تو میسج کنوے کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے الفاظ میں کنوکشن کنوے ہونا بہت ضروری ہے. یہ کنوکشن فلٹر ڈاؤن کرتا ہے. انسان کا یقین جو ہے وہ ماحول میں سرائیت کر جاتا ہے. بتانے والے کا یقین سننے والوں کو مجبور کر دیتا ہے کہ اس بات کے اوپر وقت لگائیں. یہ ہے اللہ کا کلام اور یہ ہے اللہ کے کلام کی شان. ایمان کے کنوکشن کے ساتھ اجازت تبلیغ کریں, اور اس کی فکر نہ کیا کریں, فینسی ورڈ جھونڈنے کی فکر نہ کریں کہ بہت بڑی بڑی بہت مشکل مشکل ٹرمینالوجیز میں بات کرنا, بہت بہت بہترین اوریٹر بن گئے اور لوگوں نے بہت آپ کی تعریف کر دی, واہ واہ کیا آپ نے بات کی, لیکن جب آپ لوگوں سے پوچھیں کیا بات کی, اس کا ایسنس کیا تھا, تو لوگوں کو کہیں پتا نہیں کیا ایسنس تھا, بات بڑی اچھی کی تھی بس.
समझ कुछ नहीं आया। फैंसी वर्ड्स की फिक्र ना किया करें। जब आप अल्लाह का पैगाम पहुंचाना चाहें, चाहे दो लोगों में चाहे 200 लोगों में, क्या अंदाज होना चाहिए? ईमान के साथ। जिस चीज पर आपका दिल ठुका हुआ होगा, आप उस चीज को जिस ईमान के साथ बताएंगी, वो ईमान आपको किसी और शक्ल में नजर ही नहीं आ सकता। भरोसा अपने रब पर, जब भी किसी को अल्लाह का कलाम बताएं, और ये जो इंसान का रब पर भरोसा होता है, यही अल्फाज में ढलकर सामने आता है, यही कन्विक्शन लेकर आता है। जो बातें तुम बनाते हो, अल्लाह उनको खूब जानता है। मेरे और तुम्हारे दरमियान वही गवाही देने के लिए काफी है। वो बड़ा दरगुजर करने वाला और रहीम है। अब भी तुम अल्लाह की तरफ पलट आओ तो याद रखो, अल्लाह गफूर और रहीम है। शिर्क करने के बाद भी अल्लाह की तरफ पलटोगे तो भी अल्लाह अपनी शान गफ्फारी के साथ मिलेगा। कबीरा गुनाह कर कर भी अल्लाह की तरफ पलटोगे तो भी अल्लाह माफ कर देगा। लेकिन शर्त क्या है? तुम पलट आओ, तुम शर्मिंदा हो, तुम्हारे अंदर गुनाह का एहसास हो, तुम्हारे अंदर यह एहसास हो कि तुम आइंदा गलती नहीं करोगे। इनसे कहो, मैं कोई निराला रसूल तो नहीं हूं, मैं नहीं जानता कल तुम्हारे साथ क्या होना है और मेरे साथ क्या होना है। जब रसूल नहीं जानते कि उनके साथ कल क्या होना है, तो आप और मैं कैसे जान सकते हैं? हम ये कैसे उम्मीद लगा लेते हैं, आज गुनाह कर लेती हूं कल माफी मांग लूंगी। और यह शैतान करवाता है, कल की माफी के भरोसे पर आज गुनाह कराता है। अल्लाह ताला ने यहाँ रसूल अल्लाह से कहलवा दिया कि मैं नहीं जानता कल तुम्हारे साथ क्या होना है और मेरे साथ क्या होना है। क्या पता कल माफी की तौफीक ना मिले। कल के भरोसे पर, कल की माफी के भरोसे पर आज गुनाह ना करें। क्या पता कल मौका ना मिले, क्या पता कल सेहत ना रहे, क्या पता जुबान में ताकत ना रहे, क्या पता अकल साथ ना दे, क्या पता शऊर बाकी ना रहे, क्या मालूम अल्लाह जिंदगी ही ले ले। मैं तो सिर्फ उसी वही की पैरवी करता हूँ जो मेरे पास भेजी जाती है, और मैं एक साफ साफ खबरदार कर देने वाले के सिवा और कुछ नहीं हूँ। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहिए, कभी तुमने सोचा भी अगर ये कलाम अल्लाह ही की तरफ से हो और तुमने इसका इनकार कर दिया तो तुम्हारा अंजाम क्या होगा? थोड़ी देर के लिए तो सोचो, ये जो हम बातें सुन रहे हैं ये अल्लाह के कलाम की बातें हैं। थोड़ी देर के लिए सोचो कि अल्लाह ने ये सब मामला करना है तो, और अपनी जिंदगी पर नजर डालकर देखो, एक नजर पीछे डालकर देखें, क्या मेरी जिंदगी कुरान के मुताबिक है? क्या मेरा लाइफस्टाइल शरीयत के मुताबिक है? क्या मेरी जिंदगी में सुन्नतों का नूर है या बिदात के अंधेरे हैं? सोच ले अंजाम क्या होगा। और इस जैसे एक कलाम पर तो बनी इसराइल का एक गवाह भी शहादत दे चुका है, वो ईमान ले आया और तुम अपने घमंड में पड़े रहे। ऐसे जालिमों को अल्लाह हिदायत नहीं दिया करता। अल्लाह ने जालिम किसको कहा? जालिम वो जो अपनी जिंदगी में कुरान को उसका हक ना दे, कुरान को उसका मुकाम ना दे, कुरान को उसके राइट्स ना दे, अल्लाह ने उसको जालिम कह दिया, बता दिया वो जालिम है। जिन लोगों ने मानने से इनकार कर दिया, वो ईमान लाने वालों के मुतालिक कहते हैं, अगर इस किताब को मान लेना कोई अच्छा काम होता तो ये लोग इस मामले में हमसे सबकत ना ले जा सकते थे। ये कब मामला होता है इंसान का? जब इंसान का माबूद उसकी दौलत हो जाती है, और इंसान अगर दीन पर आना भी चाहता है तो कंडीशंस लगाकर आना चाहता है। चूंकि उन्होंने इससे हिदायत ना पाई, इसलिए अब ये जरूर कहेंगे ये तो पुराना झूठ है, हालांकि इससे पहले मूसा की किताब रहनुमा और रहमत बनकर आ चुकी है, और ये किताब उसकी तस्दीक करने वाली जुबान अरबी में आई है, लिसानन अरबिया, ताकि जालिमों को मुतनब्बे कर दे और नेक रविश इख्तियार करने वालों को बशारत दे दे। अल्लाह बार बार इस कुरान की तरफ आने की दावत दे रहा है। अल्लाह ताला ने यह बात बता दी कि यहाँ अल्लाह ने दौलत को मेयार नहीं रखा। याद रखो, इंसान शिर्क में मुबतला कब हुआ? जब इंसान ने यह समझा कि हमारे ऊपर इतना अल्लाह दौलत बरसा रहा है तो कैसे हो सकता है अल्लाह हमसे नाराज हो। मुशरिकाना मजाहिब के अंदर यही तो अकीदा था कि जिसको बहुत अल्लाह देता है इसका मतलब है देवी देवता उससे बहुत खुश होते हैं। हम मुसलमान भी ये समझते हैं कि अल्लाह ने हमें बड़ी नेमतें दी हैं, इसका मतलब है मैं अल्लाह की बड़ी नेक बंदी हूँ, अल्लाह को मेरी कोई अदा बड़ी पसंद आई हुई है। ऐसा नहीं है, अल्लाह ढील के तौर पर भी दौलत देता है। अपने लाइफस्टाइल पर मुड़कर देखें, अगर नाफरमानियों के साथ दौलत मिल रही है तो अल्लाह से माफी मांगने की जरूरत है, और उस दौलत को अल्लाह की राह में इस्तेमाल करने की जरूरत है। याद रखें, ये जरूरी नहीं है, दौलत का मिलना और ना मिलना ईमान और बेईमान वाला होने की निशानी नहीं है। अगर ईमान लाने से हजरत बिलाल जो थे और जो हजरत खब्बाब जो थे उनकी दौलत में इजाफा हो जाता तो क्या ये सब लोग उनकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते? हजरत बिलाल गुलाम थे, कोई दौलत तो नहीं रखते थे, लेकिन ईमान में कहाँ थे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनसे कि मैंने तुम्हारे कदमों की चाप अपने से आगे जन्नत में सुनी है। तो अल्लाह ताला ने उनको यह मुकाम दिया था। शिर्क वाला मजहब इंसान को यह सिखाता है कि इंसान जो है तकब्बुर का शिकार होता है, और इंसान समझता है क्योंकि मेरे पास बहुत दौलत है तो इसलिए शायद जो है अल्लाह मुझसे बड़ा राजी है। उस चीज को यहाँ खत्म कर दिया गया।
یقیناً جن لوگوں نے کہہ دیا ربنا اللہ، اللہ ہمارا رب ہے، ثم استقاموا، اور پھر وہ اس پر جم گئے، ان کے لیے نہ کوئی خوف ہے نہ وہ غمگین ہوں گے۔ سوچ سمجھ کر قدم جنہوں نے اٹھایا، جنہوں نے قرآن کے پیچھے اپنی عقلوں کو چلایا، جنہوں نے قرآن کو اپنی عقل کے پیچھے نہیں بلکہ اپنی عقل کو قرآن کے پیچھے چلایا، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کہہ دیا کہ ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، ان کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہے۔ بتا دیا گیا، سمجھ جاؤ اب بھی اس چیز کو، تمہارے پاس وقت ہے، پلٹ جاؤ۔ مومن جو ہوتا ہے وہ ایک دفعہ اللہ کے راستے پر آ جاتا ہے۔ صراط مستقیم ہم بار بار بات کرتے ہیں کیونکہ ہم سورہ فاتحہ میں بار بار صراط مستقیم مانگتے ہیں، یاد رکھیں صراط مستقیم پر جو ایک دفعہ آ گیا اب واپس پلٹنے کا نہ سوچے۔ مومن کی زندگی میں واپس پلٹنے کی کوئی بھی ٹرمینالوجی وکیبلری میں نہیں ہونی چاہیے۔ صراط مستقیم ایک ایسی سڑک ہے جو سیدھی اوپر جاتی ہے، اس لیے اس کو کہتے ہیں صراط، ویسے بھی عربی زبان میں سیدھے کو کہتے ہیں۔ اسکالرس کہتے ہیں کیوں اس کو المستقیم کہا گیا، اس لیے کہ اس کے ساتھ ایک اور صفت کیوں لائی گئی، سیدھا راستہ، حالانکہ صراط کے اندر آٹومیٹک یہ مفہوم موجود ہے سیدھا۔ صراط عربی زبان میں وائڈ، لانگ، ڈینجرس، سیدھے راستے کو کہتے ہیں۔ عربی زبان میں صراط کے علاوہ بھی راستے کے لیے الفاظ آتے ہیں، فج آتا ہے، طریق آتا ہے، سبیل آتا ہے، لیکن اللہ نے صراط کیوں استعمال کیا؟ صراط ایسا لفظ ہے عربی زبان میں جس کے مطلب ہوتے ہیں لمبا، لانگ، جس کا مطلب ہوتا ہے ڈینجرس، خطرناک، جس کا مطلب ہوتا ہے وائڈ، چوڑا، اور جس کا مطلب ہوتا ہے سیدھا۔ تو پھر اللہ نے اس کی صفت المستقیم کیوں استعمال کی؟ یہ بتانے کے لیے کہ یہ وہ راستہ ہے جو سیدھا اوپر جاتا ہے آسمانوں کی طرف۔ اب ایک راستہ اوپر آسمانوں کی طرف جا رہا ہے، آپ نے چلنا شروع کر دیا، اگر آپ رک گئیں تو کیا ہوگا؟ آپ اپنے بیگیج کے ساتھ واپس پیچھے آنا شروع ہو جائیں گے۔ تو رکنا نہیں ہوتا، نہ رکنا ہے نہ پیچھے آنا ہے، بلکہ ایک ایک قدم، ایک ایک قدم آگے سے آگے بڑھتے جانا ہے۔ اور جو لوگ ایسا کرتے ہیں ان کے اندر استقامت آتی ہے، اور جن میں استقامت آتی ہے اللہ نے کہا ان کے لیے نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے، ایسے لوگ جنت میں جانے والے ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے اپنے ان اعمال کے بدلے جو دنیا میں وہ کرتے رہے۔ ہم نے انسان کو ہدایت کی کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ نیک برتاؤ کرے، اس کی ماں نے مشقت اٹھا کر اسے پیٹ میں رکھا، مشقت اٹھا کر اس کو جنا، اور اس کے حمل اور دودھ چھڑانے میں 30 مہینے لگ گئے۔ یہاں پر قرآن نے ایک بڑی زبردست سائنس کو بیان کیا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کو چھڑانے میں وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا، اس کو چھڑانے میں 30 مہینے لگ گئے۔ آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 233 کے اندر بیان کیا ہے کہ مدت رضاعت جو ہے اس کو عورت کو چاہیے کہ پورا کرے، دودھ پلانے کی عمر، اور دودھ پلانے کی عمر جو ہے وہ 2 سال آتی ہے، کامل 2 سال۔ 2 سال میں کتنے مہینے ہوتے ہیں؟ 24 مہینے۔ 30 مہینوں میں سے 24 مہینے نکال دیں تو باقی کتنے بچے؟ 6 مہینے۔ آج کل پری میچور برتھس ہو رہی ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس دور میں بھی بتا دیا کہ اگر 6 مہینے کے بعد کوئی عورت بچہ ڈیلیور کرتی ہے تو اس کے اوپر جو ہے تم زنا کا الزام مت لگا دینا، 6 مہینے کے بعد بھی بچہ جو ہے وہ ڈیلیور ہو سکتا ہے، اٹس کوائٹ نارمل۔ اور آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ پری میچور برتھس ہو رہی ہیں، 6 مہینے کے اوپر بچہ سروائیو کر جاتا ہے۔ یہ نشانی ایک اس کتاب میں دی گئی ہے کہ فیوچر میں بھی ایسا ممکن ہے کہ 6 مہینے کی پریگنینسی ہو۔ تو انسانوں میں عورتوں کی پریگنینسی 6 مہینے کی بھی ہو سکتی ہے، اٹس کوائٹ نارمل، اس کے اوپر کوئی الزام لگانے والا معاملہ نہیں ہے۔ یہاں واضح طور پر 24 مہینے جو ہیں مدت رضاعت الگ کر دیے گئے، اور باقی جو 6 مہینے ہیں ان کو حمل کا پیریڈ، گیسٹیشن پیریڈ کہہ کے سامنے رکھ دیا گیا۔ تو یہ اللہ کی ایک شان یہاں بیان ہوئی ہے۔ اللہ نے کہا کہ ماں باپ کے ساتھ نیک برتاؤ کرو، اور اس میں سے ماں کے ساتھ کہا کہ ماں کے ساتھ خاص طور پر حسن سلوک کا مظاہرہ کرو، ماں کے پیروں تلے جنت ہے۔ ایک مرتبہ ایک صحابی نے آپ سے پوچھا تھا کہ میرا سب سے زیادہ مجھ پر کس کا حق ہے؟ آپ نے کہا تمہاری ماں۔ اس نے کہا پھر؟ انہوں نے کہا پھر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہاری ماں۔ انہوں نے پوچھا پھر؟ آپ نے کہا تمہاری ماں۔ چوتھی مرتبہ پوچھا تو انہوں نے کہا تمہارا باپ۔ تو اللہ تعالیٰ نے اخلاقی طور پر ماں کا درجہ زیادہ رکھا ہے۔ ماؤں سے محبت کے ساتھ بات کریں، ماؤں کو اکھڑ کر جواب نہ دیں، ماؤں کو آنکھیں رول کر جواب نہ دیں، ماؤں کو باڈی لینگویج غلط بنا کر جواب نہ دیں، ماؤں کو کندھے اچکا کر جواب نہ دیں۔ ماں کوئی بات کہے تو یوں مت کریں، سب بچیاں جو بیٹھی ہیں ایسے آنکھیں رول کرتی ہیں، کیا آپ اور میں جو ہیں وہ بیلن سے روٹی گول کریں گے؟ ایسے آنکھیں گول کرتی ہیں اپنی مزے سے۔ اللہ نے کہہ دیا کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو، اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا ہے؟ اگر اماں نے ایک بات، آپ نے کوئی ایک بات اماں سے کہی، اماں نے نہیں سنی، اب کیا کہیں گے آپ؟ کیا ہے، سنتے بھی نہیں ایک دفعہ کی بات، نہیں، آپ دوبارہ ریپیٹ کر دیں۔ اور خاص طور پر جب والدین
बूढ़े हो जाएं। माँ बाप बार बार बातों को रिपीट करते हैं, उनको कोई शौक नहीं होता, उनको सुनाई नहीं देता है। जब माँ बाप बूढ़े हो जाएं तो क्या करो, उनके साथ हुस्ने सलूक का मामला करो। जब माँ बाप तुम्हें देखें उनको मुस्कुरा कर देखो, माँ बाप की तरफ मुस्कुरा कर देखोगे सदका, माँ की तरफ मुस्कुरा कर देखोगे अल्लाह के रसूल ने कहा हज का सवाब मिल जाएगा। देखो माँ की तरफ मुस्कुरा के, बार बार देखो माँ को मुस्कुरा के, अम्मा कहेंगे क्या बात है, खैरियत है, बड़ा मुस्कुरा रही है आज मेरी बेटी। कोई बात नहीं, आप कह दें जी हाँ मैं हज का सवाब कमाना चाह रही हूँ। मुस्कुरा मुस्कुरा कर देखें। और अल्लाह ताला ने आपको वालिद दिए हैं, कदर करें उनकी। अल्लाह ने कहा जिससे उसके वालिद नाराज होते हैं उससे अल्लाह नाराज हो जाता है। वालिद की नाराजगी में अल्लाह की नाराजगी है, अपने वालिद को नाराज ना होने दें, जैसा वो चाहते हैं वैसा बन जाए। बच्चियां कहती हैं आप लोग हम पर इतनी ज्यादा सैंक्शंस क्यों लगाते हैं, एक तो हर वक्त घर में कर्फ्यू लगा रहता है, ये ना करो वो ना करो, ये ना बोलो वो ना करो, इतना नहीं बोलो इतना नहीं करो, इतना ऊंचा नहीं बोलो इस तरह नहीं बोलो, ऐसे बात नहीं करते। आजकल के बच्चों को तो ये भी लगता है कि माँ बाप जब कहते हैं गलत अल्फाज इस्तेमाल नहीं करते, माँ बाप से बच्चे कहते हैं ये कौन से गलत अल्फाज हैं, और बच्चे ऐसी ऐसी लैंग्वेज बोलने लग गए हैं। और स्कूल्स के अंदर भी वो इतने आराम से ऐसी लैंग्वेज, अब्यूसिव लैंग्वेज बोल रहे होते हैं एक दूसरे को भी, और जब आप घर में आके बच्चे बोलते हैं और आप उनको मना करते हैं तो बच्चे कहते हैं इसमें क्या बुरी बात है, इसमें तो कोई बुरी बात नहीं, एक दूसरे को बड़े आराम से इडियट कह दिया कोई बात ही नहीं, एक दूसरे को बहुत आराम से स्टूपिड कह दिया कोई बात ही नहीं है। तो ये सब चीजें क्या है, माँ बाप जब तरबियत करें तो क्या करें, सब्र का मुजाहरा करें। याद रखें अल्लाह ताला ने माँ बाप आपके और मेरे सर पर क्यों रखे हैं। अल्लाह चाहता तो जानवरों की तरह जब एक औलाद जो है एक सर्टन एज पर आती, खाने पीने के काबिल हो जाती, खुद जाकर अपना कमा सकती, तो अल्लाह कहता है इनको घरों से निकाल दो। अल्लाह ने क्यों माँ बाप को सरों पर रखा, अल्लाह ने तरबियत के लिए माँ बाप को सर पर रखा है। औलाद कितनी ही ज्यादा जो है वो टेक्नोलॉजी से अवेयर हो जाए, औलाद कितनी ही ज्यादा जो है वो डिग्री बड़ी ले ले, औलाद कितनी ही ज्यादा दुनिया के बारे में, दुनिया की प्रैक्टिकलिटी के बारे में जान ले, याद रखें तजर्बे में माँ बाप से आगे नहीं बढ़ सकती। आप 40 साल के भी हो जाएंगे, माँ बाप 80 साल के हो जाएंगे, आप 50 साल की हो जाएंगी, माँ बाप 90 साल के हो जाएंगे। तो उनकी इज्जत करें, उनका इकराम करें, और अपने चेहरे के तासुर को उनके सामने कंट्रोल करना सीखें। यह आजकल की नस्ल की सबसे बड़ी आजमाइश, माँ बाप के सामने अपने फेशियल एक्सप्रेशन को कंट्रोल कर लेना। ऐसे ऐसे उन पे जज्बात के समुन्दर आ जा रहे होते हैं और माँ बाप सब समझ रहे होते हैं, और खासतौर पर जब बूढ़े माँ बाप हो उनका बहुत दिल दुखता है, उनको बहुत अजियत होती है। बच्चियां क्या कहती हैं, बच्चे क्या कहते हैं, हमारी अम्मी बूढ़ी थोड़ी है। एक तो आजकल किसी की भी अम्मी बूढ़ी नहीं होती, सभी अम्मियां जवान जवान है, जो 40 की हैं वो लगती हैं 20 की, और जो 30 की हैं वो लगती हैं 15 की, इतनी छोटी छोटी अम्मियां, पता ही नहीं चलता कि अम्मियां हैं कि फ्रेंड्स हैं कि दोस्त हैं। अम्मी चाहे आपको उम्र में बड़ी लगे या ना लगे, इज्जत और एहतराम उनका करना है। आपने और मैंने अपनी माओ का अपने बापों का एहतराम करना है। याद रखें जिस चेहरे के तासुर से आज मैं और आप उनको देखेंगे, जब वो आपको कोई काम करने को कहते हैं और आपका दिल नहीं करता और आप सिर्फ और सिर्फ उनकी बात मानकर कर जाती हैं, क्या पता अल्लाह इसी वजह से आपको जन्नत अता कर दे। माँ ने माँ बाप की बात, माँ के पैरों तले जन्नत है, आपके हमने उठाकर देखी थी हमें तो कोई जन्नत नजर नहीं आई थी, माँ की खिदमत में जन्नत है, पैरों के नीचे नजर नहीं आएगी, माँ के पैरों के नीचे जन्नत नहीं आ सकती। वैसे भी मकसद क्या है, माँ की खिदमत करो, माँ का दिल ना दुखाओ, माँ के साथ रूड ना हो जाओ, माँ के साथ सख्ती का लहजा ना अपनाओ, माँ को स्नॉब ना कर दो, माँ को चुप ना करा दो, माँ के साथ लड़ने ना बैठ जाओ, गलती करो तो माँ को सॉरी बोलो, बाप को भी बोलो सॉरी। आजकल के बच्चों को सॉरी बोलना इतनी बड़ी बड़ी अनाएं हैं बच्चों की, क्या फिरौन की अना होगी जो बच्चों की अना होती है, सॉरी नहीं बोलते हैं। अल्लाह ने बार बार कुरान में कहा है कि माँ बाप के साथ एहसन तरीका इख्तियार करो, सलूक क्या करो, हुस्नन हुस्ने सलूक करो। और याद रखो व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड, आज जैसा माँ बाप के साथ सलूक करोगे कल तुम्हारी औलाद तुम्हारे साथ वैसा ही सलूक करेगी। और याद रखें हम सब जो भी इस कमरे में बैठे हैं, चाहे किसी भी उम्र के हैं, चाहे 15 साल के हैं, चाहे 13 साल के हैं, चाहे 30 साल के हैं, चाहे 40 साल के हैं, हम सब पर बुढ़ापा आना है, हम सब ने बूढ़े होना है। जैसा आज मैं अपने माँ बाप के साथ रवैया रख रही हूँ, कल मेरी औलाद मेरे साथ उससे बदतर रवैया रखेगी, उससे बुरा रवैया रखेगी। तो माँ बाप के साथ बेहतरीन तरीके से मोहब्बत के साथ पेश आने को कह दिया गया, और यही फर्क है जो इंसानों और जानवरों का फर्क है। जानवर अपने माँ बाप की खिदमत नहीं करते, इंसान अपने माँ बाप की खिदमत करते हैं।
انسان اپنے ماں باپ سے مشورہ مانگتے ہیں، ان کو اپنے مشوروں میں شامل رکھیں، ان کو ایسا نہ سمجھیں بوڑھے ہو گئے بالکل بیکار، اب تو کسی مقصد کے نہیں ہیں، بس کونے میں پڑے ہیں، کھا پی لیتے ہیں، پہن لیتے ہیں، بس اپنی ضروریات پوری کر لیتے ہیں، ان کو میڈیسن مل جاتی ہے ان کے ٹائم پر، اور بس ان کو مشوروں میں شامل رکھیں. اور والدین کے لیے اگر آپ اصال ثواب بننا چاہتی ہیں، اگر آپ کے والدین دنیا سے جا چکے ہیں، تو بہترین طریقے سے سنتوں کو زندہ کریں، مت اس راستے کو فالو کریں جس راستے پر ماں باپ تھے اور وہ سنت والا راستہ نہیں تھا، یہ ان کے لیے ان کے حق میں آپ بہتری نہیں کریں گی. صدقہ جاریہ بنے ان کے لیے. اور انسان کو یہی چیز ہائر ایوالوڈ بناتی ہے جانوروں سے، کہ انسان اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا ہے. اور ایک چیز اور، جب یہاں ماں باپ کی بات ہو رہی ہے، شوہر کے ماں باپ کی خدمت کرنا بھی بہت اچھی بات ہے، اور یہ میرا اور آپ کا اخلاقی فرض ہے. جب میرے اور آپ کے پڑوسی کا اتنا حق ہے، جو میرا اور آپ کا نیکسٹ ڈور ہے، تو جو میرے اور آپ کے دوسرے کمرے میں رہتی ہیں، پڑوس کے کمرے میں رہتی ہیں خاتون، ان کا کتنا حق ہوگا؟ جو میرے شوہر کے والد اور میری شوہر کی والدہ ہوں گی، ان پر کتنا حق ہوگا؟ تو ان کا بھی بہترین طریقے سے خیال رکھیں، ان کو اپنے ساتھ لے کر جائیں، کہیں کھانے کے لیے باہر جائیں ان کو ساتھ لے جائیں، کہیں گھومنے پھرنے جائیں ان کو ساتھ لے جائیں. ازیوم نہ کریں بھائی تو جا ہی نہیں سکتے، بھائی ضرور آپ کی تو کمر میں درد ہو رہا ہوگا، ہم نے اس لیے نہیں پوچھا کہ آپ کی بیک میں پین تھا نا. نہیں، آپ پوچھیں، چاہے آپ کو پتا ہو وہ نہیں جائیں گی، آپ پھر بھی پوچھیں، امی آپ چلیں گی، ابا آپ چلیں گے. جب وہ کہیں نہیں، پھر یہ نہ کہیں اچھا ٹھیک ہے، جیسے آپ تیار بیٹھی تھیں انکار سننے کے لیے، ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے اوکے، ہاں میں بھی یہی چاہ رہی تھی کہ آپ گھر میں آرام کریں. نہیں، یہ حسن سلوک نہیں ہے. حسن سلوک کیا ہے؟ ہم چاہ رہے تھے کہ آپ چلتی، آپ کے چلنے سے برکت ہو جاتی. ہمارے منہ سے یہ جملے کیوں نہیں نکلتے ماں باپ کے لیے؟ نکلیں گے تو ماں باپ کتنا خوش ہوں گے، چند دن کے مہمان ہیں. بہرحال یہ حقیقت ہے، یہ تو اللہ کو پتا ہے کس نے پہلے جانا ہے، لیکن ایک نیچرل فینومینا بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے، ماں باپ پہلے جاتے ہیں زندگی سے، کم ہی ہوتا ہے اولاد پہلے جاتی ہے. اللہ نہ کسی ماں باپ کو اولاد کی آزمائش دکھائے، ماں باپ چلے جائیں گے، چند دن کے مہمان ہیں، ان کی خدمت کریں، ان کی خدمت کر کے جنت کما لیں. جس کے گھر میں ماں باپ موجود ہیں، اس کے لیے جنت کا ایک دروازہ کھلا ہوا ہے. اپنے ماں باپ کی قدر کریں اور اپنے لیے جنت کما لیں. تو اللہ نے کیا کہا کہ یہاں تک کہ جب انسان اپنی پوری طاقت کو پہنچا اور 40 سال کا ہو گیا. یہاں اللہ تعالیٰ نے 40 سال کی عمر کیوں مینشن کی؟ اس لیے کہ اسکالرس کہتے ہیں کہ 40 سال کی عمر انسان کی مینٹل میچیورٹی کی عمر ہوتی ہے. تو کیا اس نے کہا؟ اب یہ کیسا انسان ہے جو نیک انسان ہے، اور وہ کیسی دعا کرتا ہے 40 سال کا انسان؟ 40 سال کے انسان کے لیے اسکالرس کہتے ہیں کہ وہ دو نسلوں کو، دو جنریشنز کو تھامے ہوئے ہوتا ہے. ایک طرف اس کی اپنی اولاد ہوتی ہے، دوسری طرف اس کے اپنے والدین ہوتے ہیں. اور اگر اس کے اندر حلم ہو، اگر اس کے اندر حلم کے ساتھ ساتھ میچورٹی کے ساتھ ساتھ علم کی طاقت ہو، ہدایت کی طاقت ہو، تو وہ بہترین متقی انسان ہوتا ہے. تو وہ دعا کیا کرتا ہے؟ ربی اعوذنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لی فی ذریتی. اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھے اور میرے والدین کو عطا کی ہیں. نعمت دینے والے کو پہچانوں، نعمت کا صحیح جگہ پر استعمال کروں. اللہ کا بندہ ایسے دعا کرتا ہے، اللہ نے ماں باپ دیے ہیں تو میں ماں باپ کی قدر کرنے والی بنوں، اللہ نے اولاد دی ہے تو میں اولاد کو صدقہ جاریہ بنانے کی فکر کروں. اور یقیناً یہ حقیقت ہے، یہاں پر جو کہا، مجھے توفیق دے کہ میں ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھے اور میرے والدین کو عطا کی ہیں. حقیقت ہے کہ والدین کی نعمتوں سے میکسیمم فائدہ اولاد اٹھاتی ہے. والدین خود بھی نہیں اٹھاتے اپنے مال سے اتنا فائدہ جتنا ان کے مال سے ان کی اولاد فائدہ اٹھاتی ہے. آپ دیکھیں، ہم سب جن کے بچے سکول گوئنگ ہیں یا یونیورسٹی گوئنگ ہیں، آپ کے مال کا ایک بڑا اماؤنٹ آپ کے بچوں کے اوپر لگ رہا ہوتا ہے، اور ماں باپ دل کھول کر خرچ کر رہے ہوتے ہیں. ماں باپ یہ نہیں کہہ رہے ہوتے کہ بس اب میں نے تم پر خرچ کر دیا، اب تم مجھے پے بیک کرو گے بڑے ہو کے، اب جب تم اپنے پروفیشنل کو اپنا لو گی تو تم نے مجھے پے بیک کرنا ہے. کوئی ماں باپ ایسا نہیں کہتے، ماں باپ کی نعمتیں اولاد انجوائے کرتی ہے. تو ایسا بندہ جو ایسی دعا کر رہا ہے، اور کیا کہا اس نے؟ اور ایسا نیک عمل کروں جس سے تو راضی ہو جائے. اللہ اس کی فکر نہیں ہے کہ میرا نیک عمل جو ہے وہ دنیا والوں کو راضی کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. ہو سکتا ہے دنیا والوں کی نظر میں میرا سٹیٹس نہ بڑھ رہا ہو، میری عزت نہ بڑھ رہی ہو، ہو سکتا ہے سکول فرینڈز میں میری پاپولیرٹی کم ہو رہی ہو آپ کی بات پر عمل کرنے سے، لیکن ایسا عمل کروں جس سے آپ راضی ہو جائیں، وہ نیکی جس سے آپ خوش ہو جائیں، اور میری اولاد کو بھی نیک بنا اور مجھے سکھ دے. اولاد کو نیک بنائیں گے تو سکھ کیسے ملے گا؟ آخرت کا صدقہ جاریہ بنے گی اولاد. اولاد کا صدقہ جاریہ بننا ماں باپ کی قبروں کو ٹھنڈا کرنے کا باعث بنتا ہے. میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں، تابع فرمان مسلم بندوں میں سے ہوں.
اس طرح کے لوگوں سے ہم ان کے بہترین اعمال کو قبول کرتے ہیں اور ان کی برائیوں سے درگزر کر جاتے ہیں. یہ جنتی لوگوں میں شامل ہوں گے اس سچے وعدے کے مطابق جو ان سے کیا جاتا رہا. اور دوسرا کردار اس کے برعکس, جس شخص نے اپنے والدین سے کہا, اف تنگ کر دیا تم نے, کیا تم مجھے یہ خوف دلاتے ہو کہ میں مرنے کے بعد قبر سے نکالا جاؤں گا؟ بیزار ماں باپ سے, ماں باپ کی بات سننے کو تیار نہیں. ماں باپ بات کر رہے ہیں اور ٹیکسٹنگ کرنے میں مصروف. ماں باپ بات کر رہے ہیں اور کانوں میں, ایک کان میں ایئر پلگ لگا ہوا ہے, پتہ چلا ایک کان سے بظاہر اماں کو لگ رہا ہے سن رہی ہے, سارا کانسنٹریشن دوسرے کان پر ہے. ایسے اولاد, بیزار اولاد والدین سے. خود کو عقل کل سمجھا, ماں کوئی بات سمجھا رہی ہے, آپ کو نہیں پتا نا, میں بتا رہی ہوں, ایسے ہوتا ہے, مجھے پتا ہے. ایک تو آج کل کی اولاد کو سب کچھ پتا ہوتا ہے. ایک زمانے ہماری جیسی جو اولاد تھی وہ جا جا کے ماں باپ سے پوچھتی تھی, اما یہ بتا دیں, اما یہ بتا دیں. آج کل کے بچے کہہ رہے ہوتے ہیں, اما آپ کو تو یہ بھی نہیں پتا, میں بتاتی ہوں آپ کو کیسے کرتے ہیں. یہ انداز پسندیدہ نہیں ہے. اگر آپ کی ماں کو مثال کے طور پر کمپیوٹر نہیں آتا تو آپ یہ مت کہیں کچھ کرنا ہی نہیں آتا آپ کو, ہزار دفعہ سمجھایا کمپیوٹر کھولتے اور بند کیسے کرتے ہیں. آپ ہزار دفعہ سمجھا چکی ہیں, حالانکہ یہ ہزار دفعہ سمجھانا بھی ایگزیجریٹڈ ہے. شاید آپ نے دو دفعہ ہی سمجھایا ہوگا. ہم تو یہ بہت ایگزیجریٹڈ جملے بولتے ہیں نا مبالغے کے اندر, ہزار دفعہ سمجھا چکی ہوں. آپ کی ماں کو کمپیوٹر استعمال کرنا نہیں آتا, آپ سکھائیں ان کو. مائیں پھرتی رہتی ہیں بےچاری, کوئی مجھے بتا دے کہ موبائل فون کو استعمال کیسے کرتے ہیں. موبائل فون ان کے ہاتھوں میں ہوتے ہیں, ان کو واٹس ایپ استعمال کرنے نہیں آ رہے ہوتے. پھر اللہ کی بندی اپنے دوستوں سے کہتی ہیں تم بتا دو کیسے استعمال کریں. کیوں؟ گھروں میں اتنی پڑھی لکھی اولاد, اتنی ہائی ٹیک اولاد, باپ اپنے باپ کو اور اپنی ماں کو نہیں سمجھا سکتی. وقت نہیں ہے ماں باپ کے پاس بیٹھنے کا, بیزاری ہے ماں باپ سے. اللہ نے بالکل ایسے انسان کی یہاں باڈی لینگویج بتائی ہے, اف تنگ کر دیا تم نے, کیا تم مجھے یہ خوف دلاتے ہو کہ میں مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جاؤں گا؟ کیسا انداز ہے جب ماں باپ کہیں نیکی پر عمل کرنے کو. ہمیں پتا ہے ہم نے مرنا ہے, آپ ہماری فکر نہ کریں. ہمیں پتا ہے ہم نے کیا نیکی کرنی ہے اور کب نیکی کرنی ہے, آپ مت مجھے کہا کریں. یہ انداز, حالانکہ مجھ سے بہت سی پہلی نظریں گزر چکی, نسلیں گزر چکی ہیں, ان میں سے تو کوئی اٹھ کر نہ آیا. ماں باپ اللہ کی دہائی دے کر کہتے ہیں, ارے بد نصیب مان جا, ان وعد اللہ حق, اللہ کا وعدہ سچا ہے. مگر وہ کہتا ہے یہ سب اگلے وقتوں کی فرسودہ کہانیاں ہیں. آپ دیکھ لیں کیسی باتیں کر رہا ہے. ماں باپ کی باتیں اس کو کیا لگ رہی ہیں؟ آبسلیٹ لگ رہی ہیں, بیکار لگ رہی ہیں, آکورڈ بیکورڈ لگ رہی ہیں ماں باپ کی باتیں. اور اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ میں تو ایج آف انلائٹمنٹ کا بندہ ہوں, سب باتیں میری اچھی سمجھدار ہیں, ماں باپ کی باتیں غیر اہم. یہ وہ انسان ہے جو قرآن کی تعلیم سے معروب نہیں ہوتا, دنیا کی تعلیم سے معروب ہوتا ہے. اس لیے اس نے قرآن کے ذریعے سے ماں باپ کی عزت اور قدر کرنا نہیں سیکھی. یہ لوگ ہیں جن پر عذاب کا فیصلہ چسپا ہو چکا ہے. جو ماں باپ کا نافرمان ہے, جس نے ماں کا دل دکھایا, جس نے باپ کا دل دکھایا, وہ یہ آیات پڑھ لے. اللہ نے کیا کہا ہے؟ اللہ نے کہا یہ لوگ ہیں جن پر عذاب کا فیصلہ چسپا ہو چکا ہے. اللہ ہم سب کے گناہوں سے درگزر فرمائے, اللہ ہمیں اپنے والدین کا بہترین صدقہ جاریہ بنائے, اللہ ہمیں والدین کے ساتھ بہت زیادہ حسن سلوک کرنے والا بنائے. ان سے پہلے جنوں اور انسانوں کے جو ٹولے اسی کماش کے ہو گزرے ہیں انہی میں یہ بھی شامل ہو جائے گا. بے شک یہ گھاٹے میں رہ جانے والے لوگ ہیں, دونوں گروہوں میں سے ہر ایک کے درجے میں ان کے اعمال کے لحاظ سے ہیں, تاکہ اللہ ان کے کیے کا پورا پورا بدلہ ان کو دے دے. ان پر ظلم ہرگز نہ کیا جائے گا. پھر جب یہ کافر لوگ آگ کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے تو ان سے کہا جائے گا تم اپنے حصے کی نعمتیں اپنی دنیا کی نعمتوں میں ختم کر چکے, ان کا لطف تم نے اٹھا لیا, اب جو تکبر تم زمین میں کسی حق کے بغیر کرتے رہے اور جو فرمانیاں تم نے کی ان کی پاداش میں آج تم کو ذلت کا عذاب دیا جائے گا. جو اللہ نے نعمتیں دی تھیں ان کو تم نے نیکیوں میں کنورٹ نہیں کیا. اپنے سٹیٹس کو, اپنے علم کو, اپنی ڈگری کو, اپنے حسن کو, اپنی ذہانت کو تم نے کہاں نہیں لگایا؟ اللہ کی کتاب کو سمجھنے میں نہیں لگایا, اللہ کی کتاب کو پروموٹ کرنے میں نہیں لگایا. تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو کہہ دے گا کہ تم جاہل ہو. اللہ کی نظر میں ایسے سب لوگ جاہل ہیں. آج کفار کو اللہ ان کی محنت کا پھل دے دے گا, اور ان کی محنت کا پھل کیا ہے؟ عذاب, ذلت کا. ذرا انہیں آد کے بھائی ہود کا قصہ سناؤ, جبکہ اس نے احقاف میں اپنی قوم کو خبردار کیا تھا, اور ایسے خبردار کرنے والے اس سے پہلے بھی گزر چکے ہیں اور اس کے بعد بھی آتے رہے کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو, مجھے تمہارے حق میں ایک بڑے ہولناک دن کے عذاب کا اندیشہ ہے. انہوں نے کہا کیا تو اس لیے آیا ہے کہ ہمیں بہکا کر ہمارے معبودوں سے برگزشتہ کر دے؟ اچھا تو لے آ اپنا وہ عذاب جس سے تو ہمیں ڈراتا ہے, اگر واقعی تو سچا ہے. اس نے کہا قال انما العلم عند اللہ, اس کا علم تو اللہ کو ہے, اور میں صرف وہ پیغام تمہیں پہنچا رہا ہوں جسے دے کر مجھے بھیجا گیا ہے.
وَلَكِنِّي أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ، مگر میں دیکھ رہا ہوں تم لوگ جہالت برت رہے ہو. قرآن illiterate، جو جہالت برتنے والا ہے، چاہے بڑی بڑی ڈگری رکھنے والا ہو، بڑی بڑی ڈگری ہولڈر ہو، لیکن اگر قرآن نہیں آتا تو قرآن illiterate ہے. اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، بڑی مضبوط قوم تھی یہ قوم عاد، لیکن ان کی نافرمانیوں کے اوپر اللہ نے ان پر عذاب بھیجا، اس لیے کہ انہوں نے اپنی طاقت کا استعمال جو ہے وہ اللہ کی فرما برداری میں نہ کیا. پھر جب انہوں نے اس عذاب کو اپنی وادیوں کی طرف آتے دیکھا تو کہنے لگے، یہ بادل ہے جو ہم کو سیراب کرے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آتا ہے، حضرت عائشہ سے روایت مروی ہے جس کا مفہوم آتا ہے کہ جب بادل آیا کرتے تھے تو لوگ خوشیاں منایا کرتے تھے مکہ میں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر، حضرت عائشہ کہتی ہیں، پریشانی کے آثار آ جایا کرتے تھے. حضرت عائشہ نے ایک مرتبہ پوچھا کہ آپ پریشان کیوں ہو جاتے ہیں بادل کو دیکھ کے، تو انہوں نے کہا کہ اللہ نے بہت سی قوموں کو انہی بادلوں کی وجہ سے ہلاک کیا. اور یہ دیکھیں ان کا بھی یہی انداز کہنے کا، انہوں نے کہا یہ بادل ہے جو ہم کو سیراب کرے گا. ہم بھی جب بادل دیکھیں اللہ سے ہر لمحہ دعا کریں، اللہ اپنی رحمت کی بارش بھیج. نہیں، بلکہ یہ وہی چیز ہے جس کے لیے تم جلدی مچا رہے تھے. یہ ہوا کا طوفان ہے جس میں دردناک عذاب چلا آ رہا ہے، اپنے رب کے حکم سے ہر چیز کو تباہ کر ڈالے گا. آخرکار ان کا حال یہ ہوا کہ ان کے رہنے کی جگہوں کے سوا وہاں کچھ نظر نہ آتا تھا. اس طرح ہم مجرموں کو بدلہ دیا کرتے ہیں. ہوا کا عذاب ہم آج سمجھ سکتے ہیں، ٹورنیڈو ہو سکتا ہے، کیا تباہی کرتا ہے، ٹوسٹر جن کو کہتے ہیں آج، کیا تباہیاں پھیلاتے ہیں. اللہ جانتا ہے کہ اللہ نے کیسے کس قوم کو تباہ کرنا ہے، اللہ اسی طرح اس قوم کو ویسے ہی تباہ کرتا ہے. اور اللہ کے لیے ہزاروں لاکھوں کی قوم کو تباہ کر دینا سیکنڈز کے اندر کوئی مشکل کام نہیں. ان کو ہم نے وہ کچھ دیا تھا جو کچھ تم لوگوں کو نہیں دیا. وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَةً فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ إِذْ كَانُوا يَجْحَدُونَ. ان کو ہم نے کان، آنکھیں، دل سب کچھ دے رکھے تھے، مگر نہ وہ کان ان کے کسی کام آئے، نہ آنکھیں، نہ دل، کیونکہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے اور اسی چیز کے پھیرے میں وہ آ گئے جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. تو کیا کریں، اپنے کان کو، اپنے ناک کو، اپنی آنکھوں کو، اپنے دل کو قرآن کے پیچھے چلا دیں. پھر دیکھیں اللہ ان کے ذریعے آپ کو اور مجھے کیسے شکر کرنے والا بناتا ہے، کیسے اللہ مجھے اور آپ کو ان کے ذریعے جنت کمانے کے مختلف طریقے سکھاتا ہے. اللہ نے بار بار ان لوگوں سے کہا جن تک تعلیم آ گئی تھی، اس کے باوجود انہوں نے اپنے اعضاء کو اللہ کی فرما برداری میں نہ لگایا. جنہوں نے قرآن سن لیا تھا ان پر اب ذمہ داری آ گئی ہے. اب آج جتنے بھی ہم سب لوگ اس کمرے میں بیٹھے ہیں، اگر ہم نے اپنے ماں باپ میں سے کسی کا دل دکھایا ہے تو ہم آج سے ارادہ کر لیں کہ ہم پہلے تو جا کر ان کو سوری بولیں گے اور اس کے بعد ان کے لیے کچھ خاص کریں گے. آپ ان کے پاس کوئی تحفہ لے کر چلی جائیں، آپ کے شہر میں نہیں رہتے، آپ ان سے فون پر ان سے بات کریں. آپ اگر جو ہیں چھوٹی ہیں، ابھی شادی شدہ نہیں ہیں، آپ ان کے کسی کام کو ان کے لیے کریں. جو کام آپ ان کے لیے کر سکتے ہیں، آپ ان کے لیے ایکسٹرا گروسری کر دیں، ان کے بغیر کہے ان کے گھر چلی جائیں، ان کے بغیر کہے ان کو وقت دیں. جو کر سکتے ہیں کریں، اس لیے کہ جس وقت علم آ جائے اسی وقت عمل کر لینا چاہیے. لوہا گرم ہو تو اس پر چوٹ لگائی جاتی ہے تو وہ اس شیپ میں آ جاتا ہے جس شیپ میں آپ اس کو لانا چاہتے ہیں. لوہا ٹھنڈا ہو جائے، آپ اس پر چوٹ لگاتے رہیں، آپ درمیں لگاتے رہیں، آپ اس کو ہیمر سے ٹھوکتے بھوکتے رہیں، اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا. جب دل نرم ہو اس وقت عمل کر جائیں، ورنہ اسی کیٹیگری میں انسان آ جائے گا کہ اس نے اللہ کی آیات سنی اور عمل نہ کیا، اور اپنے عمل نہ کرنے کی وجہ سے اس نے اللہ کی آیات کا مذاق بنا لیا. تمہارے گرد و پیش کے علاقوں میں بہت سی بستیوں کو ہم ہلاک کر چکے ہیں، ہم نے اپنی آیات بھیج کر بار بار طرح طرح سے ان کو سمجھایا، شاید کہ وہ باز آ جائیں. پھر کیوں نہ ان ہستیوں نے ان کی مدد کی جنہیں اللہ کو چھوڑ کر انہوں نے تو قرب اللہ کا ذریعہ سمجھتے ہوئے اپنا معبود بنا لیا تھا، بلکہ وہ تو ان سے کھوئے ہوئے تھے، اور یہ تھا ان کے جھوٹ اور ان کے بناوٹی عقیدوں کا انجام جو انہوں نے گھر رکھے تھے. یہ سمجھتے تھے کہ ان کے بت ان کو مشکلات میں بچا لیں گے، تو اللہ تعالیٰ نے بھی کیا کیا، ان کے بتوں کو بھی ان کے ساتھ تباہ اور برباد کر دیا. ہم کراچی والے، ہم کہتے ہیں ہم تو کسی بت کو نہیں پوچھتے، حالانکہ ہم نے بھی بڑے بت اپنے سینوں میں چھپا کر رکھے ہیں، اور بعض دفعہ تو شرک کی انتہا ہو جاتی ہے. اگر آپ کی اور میرے گھروں میں کام کرنے والی عورتیں اس شرک میں مبتلا ہیں تو آپ کی اور میری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان تک علم پہنچائیں، ہم ان کو سمجھائیں. کراچی کے اندر عام طور پر یہ الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں. کتنی مرتبہ ہم دیکھتے ہیں سائیکلون دور دور سے نکل جاتا ہے، سائیکلون آ رہا ہے، سائیکلون آ رہا ہے، سائیکلون آ رہا ہے، اور پھر کیا آپ کو کہیں سے سننے کی آواز ملتی ہے کانوں پر، عبداللہ شاہ غازی کے بازار کی وجہ سے سائیکلون کراچی کے ساحل سے نہیں ٹکرایا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ شرک کا عالم ہے
جس معاشرے میں آپ اور میں رہتے ہیں وہاں یہ شرک ہے، تو آپ اور میں خاموش بیٹھے رہیں گے، خاموش تماشائی بنے رہیں گے، گونگا ایمان، گونگی تبلیغ کیسے ہوگی آپ کی اور میری؟ بولنا پڑے گا، حق کو تو آرٹیکولیٹ کرنا پڑتا ہے، حق کا تو اعلان کرنا پڑتا ہے، لوگوں کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا پڑے گا، ورنہ پھر وہی انجام ہوگا جو انجام اس بستی میں اس شخص کا ہوا تھا جو 80 سال سے اللہ کی عبادت کر رہا تھا. اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا اقلب علیہا، اس کے گھر سے عذاب کا آغاز کرو، اس لیے کہ اس کے سامنے میری نافرمانیاں ہوتی تھیں اور اس کے ماتھے پر بل نہیں پڑتا تھا، اس کو برا نہیں لگتا تھا، وہ اللہ کے بندوں کو میرے راستے پر نہیں بلاتا تھا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے والوں میں اور تبلیغ کرنے والوں میں شامل فرمائے. اور وہ واقعہ بھی قابل ذکر ہے جب ہم جنوں کے ایک گروہ کو تمہاری طرف لے آئے تھے تاکہ قرآن سنیں، جب وہ اس جگہ پہنچے جہاں تم قرآن پڑھ رہے تھے تو انہوں نے آپس میں کہا خاموش ہو جاؤ. طائف سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ مایوسی سے، بہت ہی طائف کا واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تکلیف دہ تھا، لوگوں نے آپ کی تبلیغ سے انکار کر دیا تھا، آپ کو سننے سے انکار کر دیا تھا، تو اللہ کے رسول بہت ہی بجھے ہوئے دل کے ساتھ وہاں سے نکلے تھے اور وادی نخلا میں آپ فجر کی نماز پڑھا رہے تھے، جہاں پر روایات میں آتا ہے کہ جنوں کی ایک جماعت نے اللہ کے رسول کو قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے سنا. اسکالرز بتاتے ہیں کہ ہوا یہ تھا کہ جب وہی آنا شروع ہوئی تو ہم جانتے ہیں کہ آسمان کے اوپر پہرے بٹھا دیے گئے تھے، شیطان اور جن جو تھے وہ وہی کے اترتے وقت اور وہی کے نازل ہوتے وقت وہاں موجود نہ رہ سکتے تھے، وہاں سے سن گن نہیں لے سکتے تھے. تو جنوں کو پریشانی ہوئی کہ آخر کیا چیز ایسی آسمانوں کے اوپر ایکٹیویٹی ہو رہی ہے آسمان اور زمین کے درمیان میں جس کی وجہ سے اتنے سخت پہرے بٹھائے گئے ہیں. تو انہوں نے آپس میں فیصلہ کیا کہ ہم جو ہیں مختلف گروہ بنا کر زمین میں جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا چیز خاص ہے جو آسمانوں سے زمین کی طرف آ رہی ہے جس کی وجہ سے اتنی ہائی سیکیورٹی الرٹ ہوا ہوا ہے. تو ان میں سے ایک گروہ جو تھا وہ اس مسجد کی طرف پہنچا وادی نخلا میں اور اس نے وہاں سنا کہ اللہ کے رسول فجر کی نماز میں تلاوت کرا رہے ہیں. اور جب انہوں نے وہاں پہنچے تو انہوں نے آپس میں کہا خاموش ہو جاؤ. قالو انصتو، خاموش ہو جاؤ، یعنی جو سمجھنے کے لیے سننا چاہے گا وہ خاموشی سے سنے گا، اس کی زبان بھی خاموش ہوگی، اس کا دل بھی خاموش ہوگا، اس کے دماغ کے ارادے اور جذبات بھی خاموش ہوں گے، اس کا دل اور دماغ آپس میں باتیں نہیں کر رہا ہوگا، خاموشی اختیار کرے گا. اور طائف کا واقعہ ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اتنے پتھر برسائے گئے تھے کہ آپ کے جو جوتے تھے وہ لہو لہان ہو گئے تھے، اس کے اندر خون آ گیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ معجزہ دکھایا کہ اگر انسان آپ کی بات نہیں سنیں گے اللہ ایک اور مخلوق کو بھیج دے گا جو غور سے آپ کی بات سنیں گے. پھر جب وہ پڑھا جا چکا تو وہ خبردار کرنے والے بن کر اپنی قوم کی طرف پلٹے. آپ دیکھیں ادھر انہوں نے سنا، ادھر تبلیغ کرنی شروع کر دی. ہم کہتے ہیں ابھی تو میں خود ہی عمل نہیں کر رہی تو میں کیسے لوگوں کو جو ہوں اچھائی کی طرف بلانا شروع کر دوں، ہم کہتے ہیں ابھی تو مجھ میں اتنی خرابیاں ہیں. یقیناً گراس ڈسکرپنسی نہیں ہونی چاہیے، لیکن کیا ہے کہ آپ اور میں پرفیکٹ انسان نہیں بن سکتے، ہمیں پرفیکشن نہیں آ سکتی، کوئی نہ کوئی کمی خرابی ہم میں رہے گی. اپنی اس کمی خرابی کو دور کرنے کے ارادے کو رکھ کر انسان تبلیغ کرتا رہے. ادھر انہوں نے سنا، ادھر ہی اپنی قوم کی طرف تب مبلغ بن کر پلٹ گئے. انہوں نے جا کر کہا اے ہماری قوم کے لوگوں، ہم نے ایک کتاب سنی ہے جو موسیٰ کے بعد نازل کی گئی ہے، تصدیق کرنے والی ہے، اپنے سے پہلے آئی ہوئی کتابوں کی رہنمائی کرتی ہے حق اور راہ راست کی. اے ہماری قوم کے لوگوں، عجیب داعی اللہ، اللہ کی طرف بلانے والے کی دعوت قبول کر لو، یعنی اللہ کے رسول پر ایمان لے آؤ، اور اس پر ایمان لے آؤ اور اللہ تمہارے گناہوں سے درگزر فرمائے گا، تمہیں عذاب علیم سے بچائے گا. اور جو کوئی اللہ کے داعی کی بات نہ مانے، نہ وہ زمین میں خود کوئی بل بوتا رکھتا ہے، نہ اللہ کو زج کر سکتا ہے، اور نہ اس کے کوئی ایسے حامی اور سرپرست ہیں کہ اللہ سے اس کو بچا سکیں، ایسے لوگ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں. اس سے پتا چلتا ہے، اسکالرز کا کہنا ہے کہ قیامت میں جنوں کا بھی حساب کتاب ہوگا. اس لیے انہوں نے کہا کہ یغفر لکم من ذنوبکم، تم اس پر ایمان لے آؤ گے تو اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، تو جنوں کا بھی حساب کتاب ہوگا. اور کیا ان لوگوں کو یہ سجائی نہیں دیتا کہ جس خدا نے یہ زمین اور آسمان پیدا کیے اور ان کو بنائے ہوئے وہ نہ تھکا، وہ ضرور اس پر قادر ہے کہ مردوں کو جلا اٹھائے، کیوں نہیں، یقیناً وہ ہر چیز کی قدرت رکھتا ہے. جس روز یہ کافر آگ کے سامنے لائے جائیں گے اس وقت ان سے پوچھا جائے گا الیس ھذا بالحق، کیا یہ حق نہیں ہے؟ یہ کہیں گے ہاں ہمارے رب کی قسم یہ واقعی حق ہے. یعنی کنٹینیوٹی آف کانشیسنیس ہوگا انسان کا، اس وقت انسان پہچان لے گا. اللہ فرمائے گا اچھا تو اب عذاب کا مزہ چکھو اپنے اس انکار کی پاداش میں جو تم کرتے رہے تھے.
فصبر پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبر کیجئے، کما صبر اول العزم من الرسل، جس طرح اول العزم رسولوں نے صبر کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے بتا دیا اللہ تو اپنی حجت پوری کر کے رہے گا، آپ صبر کا دامن اپنے ہاتھ سے نہ چھوڑیے اور ان کے معاملے میں جلدی نہ کیجئے. جس روز یہ لوگ اس چیز کو دیکھ لیں گے جس کا انہیں خوف دلایا جا رہا ہے، تو انہیں یوں معلوم ہوگا جسے دنیا میں ایک دن کی ایک گھڑی بھر سے زیادہ نہیں رہے تھے. بلاغ، بات پہنچا دی گئی، اللہ نے تو حجت پوری کر دی، اللہ مجھے اور آپ کو نافرمانوں میں شامل نہ کرے. فہل یحلقو الى القوم الفاسقون، اب کیا نافرمان لوگوں کے سوا اور کوئی ہلاک ہوگا؟ ہم کہیں اللہ مجھے نافرمان نہیں بننا، اللہ مجھے قرآن پڑھنے والا بننا ہے، اللہ قرآن پڑھنے کے بعد مجھے عمل کرنے والا بنا دے، اللہ اس قرآن کی رسی سے مجھے جڑ جانے والا بنا دے. ہوا حبل اللہ المتین، اللہ اس رسی سے مجھے اور آپ کو چپک جانے والا بنا دے. سورہ محمد مدنی سورت ہے. سورہ محمد کے اندر جنگ کی کچھ اسٹریٹجیز آپ کو نظر آئیں گی. سورہ محمد کا دوسرا نام سورہ قتال بھی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله اضل اعمالهم والذين امنوا وعملوا الصالحات وامنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم واصلح بالهم. جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے روکا، اللہ نے ان کے اعمال کو رائے گاں کر دیا، اور جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے اس چیز کو مان لیا انہوں نے جو محمد پر نازل ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہے وہ سراسر حق ان کے رب کی طرف سے، اللہ نے ان کی برائیاں ان سے دور کر دیں اور ان کا حال درست کر دیا. یہ اس لیے کہ کفر کرنے والوں نے باطل کی پیروی کی اور ایمان لانے والوں نے اس حق کی پیروی کی جو ان کے رب کی طرف سے آیا ہے. اس طرح اللہ لوگوں کو ان کی ٹھیک ٹھیک حیثیت بتا دیتا ہے. اللہ نے صلاحیتیں بتا دیں کہ اللہ نے تم کو جو صلاحیتیں دی ہیں ان سے نیکی کما لو، اپنی فیکلٹیز سے، اپنی کیپیبلٹیز سے زندگی کے اندر لگا کے اللہ کے سامنے حجت پیش کر دو کہ اللہ ہم نے تو کوشش کر لی، اب تو ہم نے اس انذار کا حق بھی ادا کر دیا، یعنی ہم نے اس انذار کو اپنے اوپر لے لیا. پس جب ان کافروں سے تمہاری مٹ بھیر ہو تو پہلا کام گردنیں مارنا ہے، یہاں تک کہ جب تم ان کو اچھی طرح کچل دو تب قیدیوں کو مضبوط باندھو. اس کے بعد تمہیں اختیار ہے، احسان کرو یا فدیے کا معاملہ کر لو تاکہ لڑائی اپنے ہتھیار ڈال دے. ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کے اندر جو جنگوں کا معاملہ رکھا ہے، جنگیں ڈیفنسو بھی ہوئی اوفینسو بھی ہوئی، اور اسلام کا جو جنگ کا قتال کا رول ہے وہ یہی ہے، ہیو وار ان آرڈر ٹو ہیو پیس. اللہ تعالیٰ بتا چکا ہے مجھے اور آپ کو، پہلے ہی ہم پیچھے پڑ آئے ہیں، جاہد ہم بھی جہادن کبیرہ. پہلا جہاد کیا ہے؟ تبلیغ کا جہاد، زبان کا جہاد، قلم کا جہاد، عمل سے جہاد، اخلاق سے جہاد. تو برائی کا زور توڑنا اگر ہوگا، اگر تبلیغ سے برائی نہیں ختم ہوگی تو سورہ نور میں آپ کو سزائیں دے دی گئیں، یہ سزائیں نافذ کرو، اور سزائیں نافذ کرنے کا مقصد بتا دیا گیا تاکہ انسان اس معاشرے کے اندر شریعت کو نافذ کر سکے، اور شریعت جو نافذ ہو اس کے نظام کی حفاظت ہو سکے. اسلام کا مقصد کیا ہے؟ فیصلہ کن جنگ کرو تاکہ اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے. اور اسلام کا مزاج ہے کہ اسلام ڈیسیسو وار کرنا چاہتا ہے، ایک دفعہ فیصلہ ہو جائے، بات ادھر یا ادھر ہو جائے، رائٹ یا لیفٹ ہو جائے، جنگ کرو، فیصلہ کن جنگ کرو. ایسا نہ ہو کہ چھوٹے چھوٹے ڈرون اٹیک ہو رہے ہیں، بس چھوٹی چھوٹی طرح سے جو اسکرمشز بھیجے جا رہے ہیں. فیصلہ کن جنگ ہونی چاہیے، یہ اسلام کا مزاج ہے. اور اگر قیدی آئیں تو قیدیوں کو فدیہ لے کر چھوڑ دینے کا یہاں پر معاملہ کر دیا گیا، بتا دیا گیا کہ اللہ کا مقصد کیا ہے، کہ اللہ تعالیٰ اپنے کلمے کو بلند کرنا چاہتا ہے جنگ کے ذریعے. جیسے آپ سانپ کو زخمی چھوڑ دیں تو کیا وہ آپ کو فائدہ پہنچائے گا یا نقصان پہنچائے گا؟ نقصان پہنچائے گا. تو نقصان دشمن کو ایسے ختم کرو تاکہ دشمن دوبارہ تمہارے اوپر حملہ کرنے کے قابل نہ رہے. قتال فی سبیل اللہ کا ذکر ان آیات میں کر دیا گیا، یہ ہے تمہارے کرنے کا کام. اللہ چاہتا تو خود ہی ان سے نبٹ لیتا، مگر یہ طریقہ اس نے اس لیے اختیار کیا ہے تاکہ تم لوگوں کو ایک دوسرے کے ذریعے سے آزمائے، اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں گے اللہ ان کے اعمال کو ہرگز ضائع نہ کرے گا. سَيَحْدِيهِمْ وَيُسْلِحُ بَالَهُمْ، وہ ان کی رہنمائی فرمائے گا، ان کا حال درست کر دے گا، اور ان کو اس جنت میں داخل کرے گا جس سے وہ ان کو واقف کرا چکا ہے. حقیقت بتا دی، اللہ نے مومنین کو قرآن اور حدیث کے ذریعے کہ جنت تمہارے لیے تیار ہے، اور جنت کی تمام انفارمیشن اللہ تعالیٰ قرآن حدیث کے ذریعے دے چکا ہے. اللہ مومن کو تھام لیتا ہے، اللہ مومن کو نیکی کرنے پر جمع دیتا ہے، اور بتا دیا اللہ نے اللہ ان کا حال درست کر دے گا. جو اللہ کی خاطر آگے بڑھے گا، جو اللہ کی خاطر جہاد کرے گا، جو اللہ کی خاطر قربانیاں دے گا، اللہ اس کا حال درست کر دے گا. اللہ کہہ رہا ہے وَيُسْلِحُ بَالَهُمْ،
اللہ اس کا حال درست کر دے گا. ایمان نہیں ہے آپ کا اور میرا اللہ پر؟ جہاد کے 9 اینگلز آتے ہیں, ان میں سے قتال سب سے ٹاپ آخری لیول ہے. آپ کو اور مجھے تو پہلا نفس سے جہاد کرنا ہے, اپنی خاندان سے جہاد کرنا ہے, اپنے معاشرے سے جہاد کرنا ہے, اپنی خواہشات سے جہاد کرنا ہے. جب آپ کو مشکل لگے آپ یہ آیات پڑھیں. قرآن کی تلاوت انسان کو, اور قرآن کی تلاوت اس کو سمجھ کر قرآن کی تلاوت کرنا انسان کو بہت ہمت دلاتی ہے اس کے حالات کے اندر. اللہ نے کہا ہے جو اللہ سے سیدھی راہ پر آئے گا, جو اللہ سے مدد مانگے گا, اللہ اس کا حال درست کر دے گا. یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, ان تنصر اللہ, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے, ینصرکم, اللہ بھی تمہاری مدد کرے گا, اور کیا کرے گا, یثبت اقدامکم, تمہارے قدم جما دے گا, اللہ تمہیں تھام لے گا. قدم جم جانے کا مطلب کیا ہے, پھر سیکنڈ تھاٹس نہیں آئیں گے, اچھا اگر میں نہ کروں تو کیا ہے, اگر میں چھوڑ دوں تو کیا ہے, اچھا اگر میں 6 مہینے بعد کر لوں تو کیا ہے. نہیں, جب مومن کے قدم جم جاتے ہیں تو اس کو سیکنڈ تھاٹس نہیں آتے. مشکلات میں انسان چاہے اکیلا ہو, اللہ اپنے فرشتوں کے ذریعے اس کی مدد کرواتا ہے. انسان کا دل ٹھک جاتا ہے کہ اسلام ہی جو ہے وہ اصل میں میری کشتی ہے, اسلام ڈوبا تو میں ڈوبی, اسلام پار لگا تو میں پار لگی. یہ چیز ہے قدم جمانے کے اندر جو آتی ہے. رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے, ان کے لیے ہلاکت ہے, اور اللہ نے ان کے اعمال کو ان کے لیے بھٹکا دیا ہے, کیونکہ انہوں نے اس چیز کو ناپسند کیا جسے اللہ نے نازل کیا ہے, لہٰذا اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے. کیا وہ زمین میں چلے پھرے نہ تھے کہ ان لوگوں کا انجام دیکھتے جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں, اللہ نے ان کا سب کچھ ان پر الٹ دیا, اور ایسے ہی نتائج ان کافروں کے لیے مقدر ہیں. ذالک بان اللہ مولی الذین آمنوا, یہ اس لیے ہے کہ ایمان لانے والوں کا حامی اور ناصر اللہ ہے, اور کافروں کا حامی اور ناصر کوئی نہیں ہے. یعنی مشکل آتی ہے تو انسان گھبرائے نہیں, اللہ اپنے بندے کے بہت قریب ہوتا ہے. جیسے بچہ چلنا شروع کرتا ہے, کرالنگ سے کھڑا ہو گیا, اور کھڑے ہو کر ایک ایک قدم اٹھاتا ہے. جب بچہ نیا نیا قدم اٹھا رہا ہوتا ہے, ماں کیسے پیچھے پیچھے چل رہی ہوتی ہے, پیچھے پیچھے کیوں چل رہی ہوتی ہے, جیسے ہی بچہ گرنے لگے گا ماں تھام لے گی. جب اللہ اپنے بندے پر مشکل حالات ڈالتا ہے, اللہ بھی ایسے ہی اپنے بندے کے ساتھ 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 ہوتا ہے. ایمان تو رکھیں کہ اللہ میرے ساتھ ہے, ایمان تو ہو کہ اللہ مجھے نہیں گرنے دے گا, ایمان تو رکھیں اللہ مجھے جو ہے وہ ذلت کا شکار نہیں کرے گا. ایمان کی ضرورت ہے. اللہ بھی اپنے بندوں کا حامی و مددگار ہوتا ہے. ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو اللہ ان جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. تو اللہ نے بتا دیا, اللہ تمہارے قدم جما دے گا, تمہیں اللہ کے احکامات کے بارے میں شکوک نہیں آئیں گے جب تم 100% لائلٹی کے ساتھ اللہ کی کتاب کی طرف عمل کرنے والے بنو گے. والذین کفروا, اور کفر کرنے والے بس دنیا کی چند روزہ زندگی کے مزے لوٹ رہے ہیں. کیسے, جانوروں کی طرح کھا پی رہے ہیں. جانور تو یہیں ختم ہو جائیں گے, جانوروں کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے. لیکن ان لوگوں کا کیا حال ہے, والنار مثوى لهم, اور ان کا آخری ٹھکانہ جہنم ہے. اللہ نے تو انسان بنایا تھا, لیکن اشرف المخلوقات ہونے کا انہوں نے حق ادا نہ کیا. انسان جب اشرف المخلوقات کے لیول سے نیچے گرتا ہے تو جانور سے بھی نچلی سطح پر آ جاتا ہے. حضرت علی کہا کرتے تھے کہ انسان کی خوراک کی کیا حقیقت اور انسان کے لباس کی کیا حقیقت. جو لباس وہ پہنتا ہے وہ کیڑے کا لعاب ہے, ریشم, اور جو خوراک وہ کھاتا ہے وہ کیڑے کے پیٹ سے نکلتا ہے, شہد. تو یہ تو حقیقت ہے انسان کی, اور انسان اس کے اوپر کتنا اکڑتا ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جانوروں کی طرح زندگی گزارنا ہے اگر زندگی کے اندر اللہ کی احکامات کی کوئی رمق نظر نہیں آتی. انسان اور جانور میں کوئی فرق نہیں, صرف روٹی کپڑا اور مکان میں زندگی گزرتی جاتی ہے, اور ہماری عوام کی اکثریت کو اسی کے پیچھے لگا دیا گیا. روٹی کپڑا اور مکان, بیسک نیسیسٹیز ہی نہیں پوری ہوتی کہ وہ اعلیٰ درجے پر کوئی کام کرنے کا سوچیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کتنی ہی بستیاں ایسی گزر چکی ہیں جو تمہاری اس بستی سے بہت زیادہ زور آور تھیں جس نے تمہیں نکال دیا ہے. انہیں ہم نے اس طرح ہلاک کر دیا کہ کوئی ان کا بچانے والا نہ تھا. یعنی مکے والوں کو کہا جا رہا ہے کہ مکے والوں نے ایسے حالات پیدا کر دیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کرنی پڑی. بھلا کہیں ایسا ہو سکتا ہے کہ جو اپنے رب کی طرف سے ایک صاف صریح ہدایت پر ہو وہ ان لوگوں کی طرح ہو جائے جن کے لیے ان کا برا عمل خوشنما بنا دیا گیا ہے, اور وہ اپنی خواہشات کے پیرو بن گئے ہیں. مثل الجنت التی وعد المتقون, پرہیزگار لوگوں کے لیے جس جنت کا وعدہ کیا گیا ہے اس کی شان تو یہ ہے کہ اس کے نہریں بہ رہی ہوں نتھرے ہوئے پانی کی. اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جنت کا پانی کیسا ہوگا, ہو سکتا ہے جنت کا پانی H2O والا پانی نہ ہو,
نتھرا ہوا پانی کیسا ہوگا؟ ہو سکتا ہے یہ گیسز سے مل کر نہ بنا ہو. کیا مزہ ہوگا اللہ بہتر جانتا ہے. یہ کون لوگ تھے جن کو اللہ تعالیٰ یہ دے گا؟ اللہ پیچھے بتا چکا کہ اللہ نے جنت کے وعدے کس سے کیے ہیں, جس جنت میں نہریں بہ رہی ہیں دودھ کی, ایسے دودھ کی جس کے مزے میں ذرا فرق نہ آیا ہوگا. ذرا آپ دیکھیں دودھ کا ذرا سا ٹیسٹ بدلتا ہے تو دودھ کتنا بس ذائقہ ہو جاتا ہے. اور اکثر بچے تو دودھ پینا پسند ہی نہیں کرتے. اور ہمارے ہاں تو یہی بحث چھڑ گئی کہ ٹیٹرا پیک پیئیں کہ فریش ملک پیئیں. ٹیٹرا پیک پیئیں تو فریش ملک والے کہتے ہیں لو اتنا پرزرویٹو ڈلا ہوا دودھ پی رہے ہو, اور اگر فریش ملک پینے بیٹھ جائیں تو لوگ کہتے ہیں لو جن گایوں کو انجیکشن لگائے ہوئے ان کے دودھ پی رہے ہو اور اتنا انہائیجینک دودھ پی رہے ہو. یہاں تو یہی کنفیوژن رہتا ہے کہ کون سا دودھ استعمال کریں. جنت میں اللہ نے کہا ایسا دودھ جس کے مزے میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اللہ نے ایسی بہترین جگہ بنائی ہے, نہریں بہ رہی ہیں وہاں پر ایسی شراب کی جو پینے والوں کے لیے لذیذ ہوگی, یعنی جس کو پی کر لیور کلوسز نہیں ہوگا, جس کو پی کر عقل خراب نہیں ہوگی, جس کو پی کر عقل پر پردے نہیں پڑیں گے. اور کس چیز کی نہریں ہیں؟ نہریں بہ رہی ہیں وہاں پر صاف شفاف شہد کی, یعنی جنت کا جو شہد ہوگا اس کے لیے آتا ہے کہ وہ مکھی کے پیٹ سے نکلا ہوا نہیں ہوگا, الگ شہد ہوگا. اس میں ان لوگوں کے لیے ہر طرح کے پھل ہوں گے, آئسنگ آن دا کیک اور کیا ہوگا, اور ان کے رب کی طرف سے بخشش. اللہ ان کو معاف کر دے گا. جو چاہو استعمال کرو, جتنی چاہو نعمتیں استعمال کرو. نہ اسراف کا ڈر ہوگا, نہ اللہ کی ناراضگی کا ڈر ہوگا, نہ یہ ڈر ہوگا کہ کہیں کسی کا حق تو نہیں مار دیا. کیا وہ شخص جس کے حصے میں یہ جنت آنے والی ہے ان لوگوں کی طرح ہو سکتا ہے جو جنت میں ہمیشہ, جو جہنم میں ہمیشہ رہیں گے, اور جنہیں ایسا گرم پانی پلایا جائے گا جو ان کی آنتیں تک کاٹ ڈالے گا؟ چائے کا ایک گرم سپ آپ پی لیں, آپ کی زبان ایسی جلتی ہے کہ چار دن تک آپ کو کسی چیز کا ذائقہ محسوس نہیں ہوتا. اللہ نے کہا ایسا گرم پانی پلایا جائے گا جو ان کی انٹسٹائنز تک کو کاٹ دے گا اندر سے. کیوں اللہ نے ایسا ان کو کیا ساتھ کیا؟ وجہ بتائی جا رہی ہے. وجہ کیا بتائی جا رہی ہے؟ کہ انہوں نے سننے کا حق ادا نہیں کیا. ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو کان لگا کر تمہاری بات سنتے ہیں, پھر جب تمہارے پاس سے نکلتے ہیں تو ان لوگوں سے جنہیں علم کی نعمت بخشی گئی ہے پوچھتے ہیں ابھی بھی انہوں نے کیا کہا, ابھی انہوں نے کیا کہا تھا. جو دین کے احکامات سنتے ہیں لیکن عمل کچھ نہیں کرتے, ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں. غافل خالی برتن, ایسا خالی دل ان لوگوں کا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ نے ٹھپا لگا دیا ہے اور یہ اپنی خواہشات کے پیرو بنے ہوئے ہیں. رہے وہ لوگ جنہوں نے ہدایت پائی ہے, اللہ ان کو اور زیادہ ہدایت دیتا ہے اور انہیں ان کے حصے کا تقوی عطا کرتا ہے. اب کیا یہ لوگ بس قیامت ہی کے منتظر ہیں کہ وہ اچانک ان پر آ جائے؟ اس کی علامت تو آ چکی ہیں. جب وہ خود آ جائے گی تو ان کے لیے نصیحت قبول کرنے کا کون سا موقع باقی رہ جائے گا؟ پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, خوب جان لو اللہ کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے, اور معافی مانگو اپنے قصور کے لیے بھی اور مومن مردوں اور مومن عورتوں کے لیے بھی. اللہ تمہاری سرگرمیوں کو بھی جانتا ہے اور تمہارے ٹھکانے سے بھی واقف ہے. جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ کہہ رہے تھے کوئی صورت کیوں نہیں نازل کی جاتی جس میں جنگ کا حکم دیا جائے, مگر جب ایک پختہ صورت نازل کر دی گئی جس میں جنگ کا ذکر تھا تو تم نے دیکھا کہ جن کے دلوں میں بیماری تھی وہ تمہاری طرف اس طرح دیکھ رہے ہیں جیسے کسی پر موت چھا گئی ہو. افسوس ان کے حال پر, ان کی زبانوں پر اطاعت کا اقرار اور اچھی اچھی باتیں. باتیں بہت کرتے تھے, محمد رسول اللہ ہم آپ پر صدقے, ہم آپ پر واری, ہائے ہم مدینہ جا کے مر جائیں. ہم بھی تو ایسی نعتیں پڑھتے رہتے ہیں, موت آئے تو مدینہ میں آئے, مدینہ کی گلیوں میں بغیر جوتیوں کے پھرتا رہوں, پتہ نہیں اور کیا کیا باتیں. اور جب جہاد کی بات آتی ہے, نفس کی خواہشات کو توڑنے کی بات آتی ہے, اپنی خواہشات کو پیچھے کر کے سنتوں کو زندہ کرنے کی بات آتی ہے, تب عمل کے میدان میں فیلئر 33% پر بھی نہ آنے والے, فیلئر شاید 1% اور 0% پر رہنے والے. کہا اللہ نے اطاعت کا اقرار اور اچھی اچھی باتیں. ہمارے ہاں بھی خوب باتیں ہوتی ہیں, خوب باتیں. سبیلیں جاری کر دی ہم نے میلاد کے نام کے اوپر, ہم نے میلاد کے نام کے اوپر وہ پورے پورے ماڈلز بنا دیے مسجد نبوی کے اور خانہ کعبہ کے. اور یہ اقرار اور یہ ہماری باتیں اور یہ ہمارے دعوے, اور آپ عمل دیکھیں, مردوں کے منہ پہ 12 بجے ہوتے ہیں, سنت ان کے چہروں پر نظر نہیں آتی, عورتوں کے جسم کے اوپر پردے نام کی کوئی چیز نظر نہیں آتی. اور ہم کہتے ہیں آپ پر لاکھوں درود اور لاکھوں سلام, کیا فائدہ ایسی زبان کے اقرار اور دعووں کا؟ مگر جب قطعی حکم دے دیا گیا اس وقت وہ اللہ سے اپنے عہد میں سچے نکلتے تو انہی کے لیے اچھا تھا. اب کیا تم لوگوں سے اس کے سوا کچھ اور توقع کی جا سکتی ہے کہ اگر تم الٹے منہ پھر گئے تو زمین میں پھر فساد برپا کرو گے اور آپس میں ایک دوسرے کے گلے کاٹو گے؟ یہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی, ان کو اندھا اور بہرا کر دیا. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها, کیا ان لوگوں نے قرآن پر غور نہیں کیا؟
تدبر، تدبر ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ دو درجے ہوتے ہیں قرآن پر غور و فکر کرنے کے، ایک ہے نصیحت کا لیول وہ ہے تذکر، اور ایک ہے تدبر کا لیول، یہاں تدبر کا لیول آیا. تدبر مطلب یہ سننے کے بعد کا سٹیج ہے. ایک انسان نے ایک کورس کر لیا، اب اس کے بعد وہ مزید وقت لگا رہا ہے، مزید تفاسیر پڑھ رہا ہے، مزید سکالرز کو سن رہا ہے، تو تب تدبر کا لیول اس نے لیا. مثال کے طور پر ایک آیت لی، اس ایک آیت کو بہترین تجوید کے ساتھ بھی پڑھنا آتا ہے، اس کا ترجمہ بھی آتا ہے، مختلف سکالرز نے اس کے بارے میں کیا فرمایا، کیا رائے دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے، وہ بھی اس کو آتا ہے. ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ بھی اس کو معلوم ہونا چاہیے. پھر جنرل معنی بھی اس کو معلوم ہونے چاہیے کہ آج کی زندگی میں اس آیت کے کیا معنی ہو سکتے ہیں. یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو اپنی زندگی میں کیسے امپلیمنٹ کیا. یہ سب چیزیں تدبر کے اندر آتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے تدبر کا جو معاملہ دیا ہے یہ انسان کا لائف ٹائم پروسیس ہے. تذکر ایک دفعہ قرآن پڑھنے سے، قرآن کو ترجمے سے، سمجھ کر سننے سے تذکر کا معاملہ ہو جاتا ہے. تدبر کے لیے آپ کو ہو سکتا ہے کئی سو مرتبہ، کئی ہزار مرتبہ قرآن پڑھنا پڑے. تو اللہ نے کہا کیا ان لوگوں نے قرآن پر غور نہیں کیا، یا دلوں پر ان کے قفل چڑے ہوئے ہیں، تالے لگے ہوئے ہیں، سننے کی بات نہیں اللہ نے کی، تالے لگے ہوئے ان کے دلوں پر. آپ دیکھیں جب تالا لگا ہوتا ہے گھر کے اوپر تو خاموشی ہوتی ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ ایسے دل ویران ہیں، ایسے دل کے اندر جذبات نہیں ہیں جو اللہ کی طرف ان کو اٹریکٹ کریں، ویران دل ہیں. تو خود کو قرآن کے اندر ڈبو دینا یہی اصل میں عقل مندی ہے. حقیقت یہ ہے جو لوگ ہدایت واضح ہو جانے کے بعد اس سے پھر گئے، اللہ نے کیا کیا؟ ان کے لیے شیطان نے اس روش کو سہل بنا دیا. اللہ کے راستے سے آنے سے انکار کیا تھا، ویکیوم تو نہیں رہتا، شیطان آ کر بیٹھ گیا اس راستے پر اور جھوٹی توقعات کا سلسلہ ان کے لیے دراز کر رکھا ہے، بہکاتا رہتا ہے. دوسروں کو بھی عمل سے پیچھے کھینچتے ہیں اور اپنے عمل کو بھی ڈائلیوٹ کرتے ہیں، اور اب نہ دوسروں کو دین پر آنے دیتے ہیں نہ خود دین پر جم کر عمل کرتے ہیں، کمی کوتاہی کے ساتھ. منافق کا معاملہ بتا دیا گیا، منافق ایک دن میں منافق نہیں بنتا، منافق درجہ بدرجہ گریجولی منافقت کی طرف جاتا ہے. اللہ کے دین کو ناپسند کرنے والے، مومنین کو بے وقوف سمجھنے والے، یہ منافقین کے درجے میں جا کر شامل ہو جاتے ہیں، صرف کامیابی کو فالو کرنے والے. اسی لیے انہوں نے اللہ کے نازل کردہ دین کو ناپسند کرنے والوں سے کہہ دیا کہ بعض معاملات میں ہم تمہاری مانیں گے، اللہ ان کی یہ خفیہ باتیں خوب جانتا ہے. پھر اس وقت کیا حال ہوگا جب فرشتے ان کی روحیں قبض کریں گے اور ان کے منہ اور پیٹھوں پر مارتے ہوئے انہیں لے جائیں گے؟ یہ اس لیے تو ہوگا کہ انہوں نے اس طریقے کی پیروی کی جو اللہ کو ناراض کرنے والا ہے اور اس کی رضا کا راستہ اختیار کرنا پسند نہ کیا، اسی بنا پر اس نے ان کے سب اعمال ضائع کر دیے. اسلام کو ماننا ان کو بنیت ڈگنیٹی لگا، اللہ کے ساتھ اور معبود بھی انہوں نے بنا لیے. شیطان نے کیا کیا؟ شیطان نے ان کے اعمال سجا دیے. انہوں نے کہا ہم ایسے فینیٹک تھوڑی ہیں کہ ابو بکر اور عمر کی طرح ایمان لے کر آئیں. منافق یہی تو کہا کرتے تھے، ہم بے وقوفوں کی طرح ایمان لے کر آئیں، ہم بے وقوفوں کی طرح ایمان تھوڑی لائیں گے. انو منو کما آمن السفہا، یہ کہا کرتے تھے، کیا ہم ایمان لائیں بے وقوفوں کی طرح؟ تو اللہ نے بھی ان کے سارے اعمال ضائع کر دیے. کیا وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے یہ سمجھے بیٹھے ہیں کہ اللہ ان کے دلوں کے کھوٹ ظاہر نہیں کرے گا؟ آپ دیکھیں جو عبداللہ بن ابئی تھا، منافق تھا، رئیس المنافقین، مدینہ میں رہتا تھا، مسجد نبوی میں نماز پڑھا کرتا تھا، پہلی صف میں کھڑا ہوا کرتا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقتدی ہوتا تھا، یعنی آپ کی امامت میں نماز پڑھا کرتا تھا. لیکن انجام کیا ہوا اس کا؟ خالی لپ سروس نے اس کے انجام کو بہتر نہیں کیا. آپ اور میں بھی یہ بات جان جائیں، خالی زبان کے دعوے مجھے اور آپ کو جنت تک نہیں پہنچا سکتے. خالی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونا، عمل میں زیرو پر رہنا، بلکہ بلو زیرو لیول رہنا، مجھے اور آپ کو حوض کوثر کا پانی نصیب نہیں کر سکتا، مجھے اور آپ کو جنت کا باسی نہیں بنا سکتا. تو اللہ تو دیکھ لیتا ہے کہ کس کے دل میں دین کا درد ہے. ہم چاہیں تو انہیں تم کو تم ہمیں ہم چاہیں تو انہیں تم کو آنکھوں سے دکھا دیں اور ان کے چہروں سے تم ان کو پہچان لو، مگر ان کے اندازے کلام سے تو تم ان کو جان ہی لوگے. اللہ تم سب کے اعمال سے خوب واقف ہے. ہم ضرور تم لوگوں کو آزمائش میں ڈالیں گے تاکہ تمہارے حالات کو جانچ لیں اور دیکھ لیں کہ تم میں مجاہد کون ہے اور ثابت قدم کون ہے. ناگوار حالات تو اللہ ڈالتا ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ کون استقامت اختیار کرتا ہے اور کون صرف کامیابی کے لیے آیا تھا اور مشکل آنے پر اسلام کو چھوڑ جاتا ہے. کسی نے کہا کہ استقامت میں ہی قیامت ہے. اللہ دیکھ لیتا ہے کون اسلام کی خاطر اپنی عزت کو قربان کر سکتا ہے. اور یہ حقیقت ہے، آپ عمر کے کسی بھی حصے میں ہوں، آپ اسلام کے اصولوں کو اپنے اوپر اپنانا شروع کریں.
چاہے خاندانی لیول پر، اجتماعی لیول پر یا انفرادی لیول پر، چاہے حال حلیے میں، چاہے اخلاق میں، چاہے اپنی رسموں کے اندر، آپ کو اپنی عزت کی قربانی تھوڑی دیر کے لیے دینی پڑتی ہے، لوگوں کی نظر میں آڈ ون آؤٹ بننا پڑتا ہے، فیملی میں آپ کو سوشلی آؤٹ کاسٹ کر دیا جاتا ہے، لیکن یاد رکھیں وقتی طور پر ہوتا ہے، اللہ آزما رہا ہوتا ہے۔ جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کی راہ سے روکا اور رسول سے جھگڑا کیا جبکہ ان پر راہ راست واضح ہو چکی تھی، در حقیقت وہ اللہ کا کوئی نقصان بھی نہیں کر سکتے، اللہ ان کا سب کیا کرایا غارت کر دے گا۔ آج کمپیوٹر کے دور میں یہ غارت کرنا، اعمال کا حبت کرنا، سَيُحْبِطُ أَعْمَالَهُمْ، یہ حبت اعمال جو آج میں اور آپ سمجھ سکتے ہیں، شاید آج سے 1450 سال پہلے کا انسان نہیں سمجھ سکتا تھا۔ بعض دفعہ آپ دیکھیں آپ نے ایک فائل پر کتنی محنت کی ہوتی ہے اور آپ نے غلطی سے کمپیوٹر شٹ ڈاؤن کر دیا اور فائل سیف نہیں ہوئی، آپ ڈھونڈتے رہ جائیں آپ کو وہ فائل نہیں ملتی۔ جنہوں نے اس دنیا میں خوب اعمال کیے لیکن ان کے اوپر سیل آف اپروول محمد رسول اللہ کا نہیں تھا، قیامت میں وہ ڈھونڈتے رہ جائیں گے اپنے ان اعمال کو، لیکن ان کے وہ اعمال حبت ہو جائیں گے، ضائع ہو جائیں گے۔ تو اب کرنے کا کام کیا ہے؟ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، یا ایوہ الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کر لو۔ کہیں لبیک اللہم، اللہ میں حاضر ہوں، اللہ آپ جن کاموں کے کرنے کا حکم دیں گے میں ان کو کروں گی، جن کاموں سے مجھے رکنے کا کہیں گے میں ان سے رک جاؤں گی، اللہ میں ڈیلے نہیں کروں گی۔ بتا دیا گیا اللہ کے رسول کی اور اللہ کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کر لو۔ اگر قرآن کے احکامات کے مطابق اعمال نہیں ہیں، سیلف کریٹڈ نیکی کے معیار تو نہیں بنائے ہوئے کہیں میں نے اور آپ نے، کہیں خود سے تو نہیں میں نے اور آپ نے نیکی کے معیار تراش لیے، تو کیا ہوگا؟ اللہ نے کہا اپنے اعمال کو برباد نہ کرو۔ اگر اللہ اور اللہ کا رسول اس بات کو نہیں جانتا تو اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے وہ معروف نہیں ہے اور وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی۔ کفر کرنے والوں اور راہ خدا سے روکنے والوں اور مرتے دم تک کفر بجر میں رہنے والوں کو تو اللہ ہرگز معاف نہ کرے گا۔ کفر ناشکری کی شکل میں، کفر اللہ کی آیات کا علم آ جانے کے بعد انجان بنے رہنے کی شکل میں، کفر شرک کرنے کی شکل میں، کفر نعمتوں کا حق نہ ادا کرنے کی شکل میں، یہ سب چیزیں، یہ سب شکلیں کفر کے اندر آتی ہیں۔ اور اللہ نے کہا جو موت تک کفر پر قائم رہے گا اللہ اس کو ہرگز معاف نہ کرے گا۔ فَلَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَهُمْ، لَنْ يَغْفِرَ کے اندر ایک بہت زیادہ تاکید ہے، عربی زبان کی انتہائی تاکید ہے، اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ بس تم بودے نہ بنو اور صلح کی درخواست نہ کرو، تم ہی غالب رہنے والے ہو، اللہ تمہارے ساتھ ہے اور تمہارے اعمال کو وہ ہرگز ضائع نہ کرے گا۔ انما الحیات الدنیا لعب و لہو، یہ دنیا کی زندگی تو ایک کھیل تماشا ہے اور حقیقت ہے، صبح سے شام، شام سے رات، صبح سے شام، شام سے رات زندگی گزرتی جا رہی ہے۔ میک اپ کر لیا، کپڑے پہن لیے، خواہشات پوری کر لیں، کیا کیا؟ ایک کھیل تماشا بنا کر رکھا اپنی زندگی کو، اعلیٰ مقصد کے لیے اس زندگی کو نہ استعمال کیا، اعلیٰ اپنا لیسو نہ پھینکا، اعلیٰ اینکر نہ پھینکا اپنا۔ اگر تم ایمان رکھو اور تقوی کی روش پر چلتے رہو تو اللہ تمہارے اجر تم کو دے گا اور تمہارے مال تم سے نہ مانگے گا۔ اگر کہیں وہ تمہارے مال تم سے مانگ لے اور سب کے سب تم سے طلب کر لے تو تم بخل کرو گے اور تمہارے کھوٹ ابھار کر اللہ لے آئے گا۔ اللہ نے کہا ہے نا مما رزقناہم، اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ دیکھو تم لوگوں کو دعوت دی جا رہی ہے کہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو۔ جب انسان اللہ کو دے آنر سمجھ کر دے، اللہ کو دیتے ہوئے انسان اپنا فائدہ سمجھے، اللہ وقت مانگے اللہ کی راہ میں وقت انویسٹ کر دیں، اللہ توانائیاں مانگے اللہ کی راہ میں توانائیاں انویسٹ کر دیں، اللہ مال مانگے اللہ کی راہ میں مال انویسٹ کر دیں۔ لیکن یاد رکھیں گارنٹی کے ساتھ، اگر آپ آنا چاہتی ہیں اللہ کی طرف کہ اللہ مجھے دنیا کی کامیابی بھی ملے، تو دنیا کی گارنٹی تو نہیں ہے، ہاں آخرت کی گارنٹی اللہ ضرور دیتا ہے۔ یہ ایسا کاروبار ہے جو مومن بندے اللہ کے ساتھ کرتے ہیں کہ ان کو آخرت کا اجر ضرور بل ضرور دے دیا جائے گا، اور اللہ ضرور ان کو اپرچونٹیز دے گا پروفٹ کی۔ اور اللہ تعالیٰ جب کسی ایک انسان کی ایک نیکی قبول کر لیتا ہے، اللہ اس کو ایک اور نیکی کرنے کا موقع دے دیتا ہے۔ اس پر تم میں سے کچھ لوگ ہیں جو بخل کر رہے ہیں، حالانکہ جو بخل کرتا ہے وہ در حقیقت اپنے آپ ہی سے بخل کرتا ہے۔ واللہ الغنی وانتم الفقراء، اللہ تو غنی ہے تم ہی اس کے محتاج ہو، اگر تم منہ موڑو گے، وان تتولوا یستبدل قوما غیرکم، اگر تم منہ موڑو گے اللہ تمہاری جگہ کسی اور قوم کو لے آئے گا، ثم لا یکونوا امثالکم، اور وہ تم جیسے نہیں ہوں گے۔ یاد رکھو اللہ تم سے کیا مانگتا ہے، تھوڑا سا وقت،
अल्लाह तुमसे क्या मांगता है? अल्लाह तुमसे कहता है 2.5% ज़कात अदा करो, 97% तो तुम्हारे पास ही रहती है। अल्लाह तुमसे चाहता तो सारा मांग लेता, अल्लाह तो कम मांगता है। याद रखो, अगर तुम ना उठे, अल्लाह एक और कौम को उठाएगा, और जो अल्लाह की राह में खपने वाले होंगे, खपाने वाले होंगे, जो लिथार्जिक नहीं होंगे, जो अल्लाह के दीन के शैदाई होंगे, जो अल्लाह से मोहब्बत करने वाले होंगे, अल्लाह उनसे मोहब्बत करने वाला होगा, जो जमीन से चिपक कर रह जाने वाले नहीं होंगे, जो अखलदा इलल अर्द की कैटेगरी में नहीं होंगे, बल्कि वो होंगे अल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बल लिल्लाह। अल्लाह ऐसी कौम को उठा देगा। तो अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे कि हम ऐसे वक्त से आने से पहले उन लोगों में शामिल हो जाएं जो अल्लाह से मोहब्बत करने वाले और अल्लाह की राह में इन्वेस्ट करने वाले होते हैं। सूरह फतह मदनी सूरत है, इसमें फतह मुबीन का जिक्र आएगा। ये जो सुलह हुदैबिया का मामला हुआ था, ये इसी सूरत के अंदर इसका जिक्र आएगा। आपको मालूम होगा कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जो मिजाज दिया है, उसमें कामयाबी और नाकामी का मैयार बिल्कुल मुख्तलिफ है। मिसाल के तौर पर, मैं कुछ यंग बच्चों के साथ कहीं जा रही हूँ, और मैं उन यंग बच्चों को दिखाऊं कि एक बहुत बड़ा घर है, एक बहुत बड़ा मैंशन है, एक पैलेस की तरह का घर है, और उसमें स्विमिंग पूल भी है, उसमें लश ग्रीन गार्डन भी है, उसमें बैकयार्ड भी है, और उसमें बड़ी सी पोर्च में गाड़ियां भी खड़ी हैं, और मैं उनसे पूछूं, वहां पे वो इंसान जा रहा है उस घर के अंदर जो उसमें रहता है, जो उसका मालिक है, और मैं उनसे पूछूं, बताएं क्या ये कामयाब है? तो बच्चे क्या कहेंगे, कामयाब है या नाकाम है? कहेंगे कामयाब है। उसके मुकाबले में उनको मैं एक सड़क पर बैठा हुआ कार्डबोर्ड के ऊपर फकीर दिखाऊं, जिसके कपड़े भी फटे हुए हों, और नजर आ रहा हो कि उसने कई महीनों से कपड़े नहीं बदले, जिसके पास भी आप बैठना पसंद ना करें, और मैं उन बच्चों से पूछूं, ये बताएं क्या इस इंसान को देखें, ये इंसान कामयाब है या नाकाम है? तो क्या कहेंगे सब, नाकाम है। दुनिया में चाहे ये बच्चे मुसलमान हो या नॉन मुस्लिम हो, सब बच्चों का यही जवाब होगा। स्कॉलर्स कहते हैं मुसलमान बच्चे का ये जवाब नहीं हो सकता अगर हकीकतन कुरान उसके अमल में मौजूद है। क्यों? फिरौन को देखें, फिरौन के पास महल नहीं थे, फिरौन के पास क्या सल्तनत नहीं थी, क्या किंगडम नहीं थी, क्या आप फिरौन को कामयाब कहेंगे? फिरौन तो कामयाब नहीं था मुसलमान की नजर में। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखिए, उनके वालिद ने उनको घर से निकाल दिया, जंगल बयाबान में जाकर रहने लग गए, और उनके पास तो घर भी नहीं था, उन्होंने वहीं जाकर अपनी बीवी बच्चों को बसा दिया। आप उनको कुरान की नजर से, कुरान के लेंस से देखें तो कामयाब कहेंगे या नाकाम कहेंगे? कुरान के लेंस से वो कामयाब हैं, दुनिया के लेंस से वो नाकाम हैं। तो ये कामयाबी और नाकामी का मेयार मुसलमान के लिए बड़ा मुख्तलिफ होता है। ये जो यहाँ सूरह फतह में पहली आयत आई है, ये पहली आयत हम मुसलमानों के लिए आज भी बहुत से सबक रखती है। कुरान की हर आयत में आपके और मेरे लिए सबक है, लेकिन इस आयत में जबरदस्त सबक है, और खासतौर पर आज के मुसलमान के लिए सबक है, इसलिए कि आज का मुसलमान सुन्नतों पर अमल करते हुए सबसे ज्यादा घबराता है, रसूल अल्लाह की बात को बुलंद करते हुए सबसे ज्यादा घबराता है। सुन्नतों को हम ये कहकर रिजेक्ट कर देते हैं, बस सुन्नत ही तो है, कौन सा फर्ज है, कोई बात नहीं, अल्लाह ने हराम तो नहीं किया, फौरन हम इस तरह की बातें करने लगते हैं। आप देखें, कुफारे मक्का और मुसलमानों के दरमियान में दो बड़े मार्के हुए थे, जिनमें से एक मुसलमानों ने जीता था और एक बहरहाल जो न्यूट्रल रहा था। बदर के अंदर मुसलमानों को बेहतरीन अल्लाह ने कामयाबी दी थी, ओहद के अंदर कुफार का भी नुकसान हुआ था, मुसलमानों का भी नुकसान हुआ था। तो जो हिस्टोरियंस हैं वो बताते हैं कि कुफारे मक्का अब चाह नहीं रहे थे कि अब वो तीसरी मर्तबा दोबारा से मार खाए मुसलमानों से। तो हम पीछे पढ़ आए हैं सूरह अहजाब कि उन्होंने अपने आसपास के ट्राइब्स को साथ मिलाया और उनसे कहा कि हम सब के साथ मिलो, हमारी जो है इंटरनेशनल इंटेग्रिटी जो है खतरे में है, और हमें चाहिए कि हम अब मुसलमानों पर मिलकर हमला करें ताकि मुसलमान खत्म ही हो जाए सिरे से, बजाय इसके कि हम मुसलमानों को बाहर निकालें, आओ हम सब मदीने पर चढ़ाई कर देते हैं। इसीलिए आपको पता है कि वो अहजाब का मामला हुआ था और सारे कबाइल जो थे वो मिलकर आ गए थे कुफार के साथ ताकि मुसलमानों को वहीं पर मदीने में मलिया मेट कर दें। उनका मकसद क्या था, कुफारे कुरैश ने किस बेसिस पर उनको खड़ा किया था, उन न्यूट्रल कबाइल को, उन्होंने कहा था कि हमारा तरीका ये खराब कर देंगे, अगर ये आज हमारे लिए खतरा है कल ये तुम्हारे लिए खतरा बन जाएंगे। क्या कहा था उन्होंने, ये चंद मुट्ठी भर लोग हैं, लेकिन अगर हमने आज इनको ना दबाया तो कल को ये हमारे पूरे अरब पेनिनसुला के ऊपर जो है हुकूमत करना शुरू कर देंगे। बिल्कुल आज की बात। और आपको मालूम है हम अजाब में पढ़ आए कि हुआ क्या था, कि जो कुफार आए थे मुसलमानों को मलिया मेट करने,
اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ٹرینچز بنوائی، مسلمان جو ہیں مدینے میں محفوظ تو ایک طرح سے ہوئے، اور اللہ تعالیٰ نے کفار کو کیا کیا کہ اس ٹرینچ کے دوسری طرف ہی رکھا، وہ اسے کراس نہیں کر سکے. لیکن اس موقع کے اوپر ہوا کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ایک طرف سے کفار کا حملہ رکھا تھا، دوسری طرف جو یہودی تھے انہوں نے کہا تھا یمن کے کرسچن سے کہ جب مسلمانوں کے اوپر بڑی فوج حملہ کرے گی تو ادھر سے پیچھے سے تم حملہ کر دینا، اور ہم جو مسلمانوں کے درمیان میں ہوں گے، مسلمانوں میں ہی ہوں گے، ہم مسلمانوں پر حملہ کر دیں گے تو ہم ان کو سرے سے ختم کر دیں گے. تین طرح کی آزمائشیں مسلمانوں کے اوپر تھیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسی ہوا بھیجی کہ کفار کے ٹینٹ اکھڑ گئے، ان کے چولوں میں آگ لگ گئی، ان کے جانور بکھر گئے، اور آخر ان کو ناکامی کے ساتھ واپس جانا پڑا. ہم عذاب میں یہ پڑھ آئے ہیں. پھر دیکھیں احزاب کے تقریباً 6 مہینے کے بعد، میں ہسٹری کو فاسٹ فارورڈ کر دیتی ہوں، غزوہ احزاب کے 6 مہینے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب دیکھتے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں کیا دیکھا کہ آپ حالت احرام میں مکہ گئے ہیں اپنے ساتھیوں کے ساتھ، اور آپ نے حج، آپ نے عمرہ ادا کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا یہ خواب صبح اٹھ کر صحابہ کو سنایا. آپ کو معلوم ہے انبیاء کے خواب سچے ہوتے ہیں، انبیاء کو خوابوں کے اندر اللہ تعالیٰ جو ہیں اشارے دے دیتے ہیں، ہم یہ پیچھے بات پڑھ آئے ہیں. اب امیجن کریں اللہ کہاں جانے کے لیے کہہ رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، جہاں ابھی 6 مہینے پہلے دشمن اپنی فوجیں لے کر ان کو قتل کرنے کے لیے، ان کو ملیا میٹ کرنے کے لیے آ گیا تھا، اور اللہ کے رسول خواب دیکھتے ہیں. کسی صحابی نے نہیں کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے. آپ کو معلوم ہے ایک انسان آپ کا جانی دشمن ہے اور آپ کیا کریں، آپ کہیں کہ میں اس کے گھر جا رہی ہوں. آپ کو معلوم ہو کہ ایک انسان جو ہے آپ کو قتل کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے، آپ کہیں میں تو اس کے گھر جا رہی ہوں، اس کے گھر کا طواف کروں گی، اس کے گھر ارد گرد چکر لگاؤں گی، اس سے ملوں گی، ہیلو ہائے کروں گی اور واپس آ جاؤں گی. یہ کہنے کو باتیں ہیں، لیکن سمجھنے کو اس کے اندر حکمتیں موجود ہیں. کسی صحابی نے اعتراض نہیں کیا. اور یہ بتائیں جب انسان حالت احرام میں جاتے تو کیا اپنی شارٹ گن ساتھ لے کر جاتا ہے، اپنی تلواریں ساتھ لے کر جاتا ہے، کچھ بھی ساتھ نہیں لے جاتے، اس لیے کہ آپ حالت امن میں جا رہے ہوتے ہیں. تو کیسے جانا تھا صحابہ کو، بغیر ہتھیار کے جانا تھا اپنے وشیس اینیمیز کے سرکل کے اندر، اور صحابہ گئے ہیں. آپ دیکھیں صحابہ کی فیلنگز کیا ہوں گی، جب احزاب ہوئی 6 مہینے پہلے تو کتنی سخت ان کے اوپر خوف تھا کہ اتنی بڑی قوم ان پر حملہ کرنے کے لیے آ گئی. جب اللہ کے رسول نے ان کو اپنا خواب سنایا تو ان کے اندر امید آئی کہ ہو سکتا ہے عمرہ کر سکیں، کیونکہ ان سب کو مکہ سے انسیت تھی. لیکن جب یہ سفر پر چلے ہیں تو پھر خوف تھا. آپ کو صحابہ کنٹینیوسلی ایک رولر کوسٹر پر جذبات کی نظر آئیں گے، خوف، امید، پھر خوف. اب جو سفر طے کر کے جا رہے ہیں تو خوف بھی ہے، اس لیے کہ دشمن کی طرف جا رہے ہیں اور بغیر ہتھیار کے جا رہے ہیں. ادھر دشمنوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ مسلمان جو ہیں اللہ کے رسول کے ساتھ عمرہ کرنے آ رہے ہیں اور حالت احرام میں آ رہے ہیں. ادھر کفار کو پتہ چل جاتا ہے. جب کفار کو پتہ چلتا ہے تو کفار، جن کے پاس مکے کی انٹیگریٹی ہے اور آپ کو پتہ ہے حرم کی حدود میں خون نہیں بہایا جا سکتا، ان کو پتا تھا کہ یہ ہمارے دشمن ہیں، بوکھلا گئے، یہ ہو کیا رہا ہے، ہم تو ان کے جان کے دشمن ہیں اور یہ عمرہ کرنے آ رہے ہیں. تو ان کو سمجھ نہیں آئی، انہوں نے کیا کہا، انہوں نے خالد بن ولید سے کہا کہ اپنی بٹالین لے کر جاؤ اور میقات میں داخل ہونے سے پہلے ہی مسلمانوں کو مار کر ختم کر دو، یہی ان کو قتل کر دو، یہی ان کے رسول کو نعوذ باللہ قتل کر دو، تاکہ مسلمانوں کے حوصلے پست ہو جائیں اور ہم مدینہ جا کے مسلمانوں پر حملہ کر دیں. ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر مل جاتی ہے کہ خالد بن ولید جو ہیں وہ اپنی بٹالین کے ساتھ حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اب یہ سب حالت احرام میں ہیں. آپ ایک اور خوف کے جذبات دیکھ رہی ہیں کہ مسلمانوں کو پتا چل گیا کہ کفار حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں اور قتل کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کے رسول نے کیا کیا، اپنا راستہ بدل لیا اور آپ حدیبیہ کے اندر آ کر رک گئے. حدیبیہ میقات کے اندر تھا. اب جب میقات کے اندر اللہ کے رسول آ گئے تو اب خالد بن ولید کا لشکر آپ پر حملہ نہیں کر سکتا تھا، اور مکہ والے جو تھے اس سٹیج کے اوپر آس پاس کے قبائل کو بلا کر اپنی مدد اس لیے نہیں کروا سکتے تھے کہ پہلے ہی وہ احزاب کے موقع پر بہت خرچہ کروا چکے تھے، ان کو لے جا چکے تھے اپنے ساتھ، اور ان کو پتا تھا کہ اب بہت قبیلے والے ناراض ہوں گے کہ تمہیں 1 مہینے کے لیے تم نے ہمیں وہاں بٹھایا بھی اور ہمیں کامیابی بھی نہیں ملی. تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کفار کو کیا کریں. اللہ کے رسول جب ایک دفعہ میقات میں داخل ہو گئے حدیبیہ کے مقام پر، آپ نے حضرت عثمان کو اپنا امبیسڈر بنا کر بھیجا کہ جا کر مکے والوں سے کہو کہ ہم امن کے ساتھ آئے ہیں، ہم امن کے ساتھ یہاں پر عمرہ کریں گے اور امن کے ساتھ چلے جائیں گے. آپ سوچیں دشمن آپ کا جو آپ کو قتل کرنا چاہتا ہے، آپ اس سے کہیں میں تمہارے گھر آؤں گی، تمہاری ڈرائنگ روم میں یوں یوں گھوموں گی، اس کے بعد تم کو ہیلو ہائی کروں گی اور چلی جاؤں گی. کتنی بڑی آزمائش تھی. لیکن حضرت عثمان نے انکار نہیں کیا، حضرت عثمان گئے رضی اللہ عنہ.
उधर हजरत उस्मान जब गए तो उन मुशरिकीन को समझ ही नहीं आया कि मुसलमानों को हो क्या गया है, हम इनको कत्ल करने के लिए इधर पे हैं और ये अपना एम्बेसडर हमारे दरमियान भेज रहे हैं। उन्होंने हजरत उस्मान को कैद कर लिया। उधर मुसलमानों में ये र्यूमर आ गई कि लोगों ने, कुरैश ने हजरत उस्मान को कत्ल कर दिया है। और जब इनको ये खबर मिली तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा से बैत ली, बैत रिजवान जिसको कहा जाता है, कि हम उस्मान के कत्ल का बदला लेंगे। आप इमेजिन करें, आप ये बदला लेने कहाँ जा रहे हैं, वो जो अपने पास एक ग्रैंड डिपो ऑफ वेपन रखता है मक्का, उनसे बदला लेने जा रहे हैं। और इनके पास कौन से हथियार हैं, जो रिवायात में आता है इनके पास सिर्फ अपने जानवरों को जिबा करने के लिए जो थी वो छुरियां, नाइफ्स मौजूद थी, बस सिर्फ अल्लाह पर तवक्कुल। किसी ने नहीं कहा कैसी बातें करें अल्लाह के रसूल, बगैर हथियार के हम कैसे हमला करेंगे। किसी की जुबान से अल्फाज नहीं निकले, सब ने बैत की। उधर जब कुफार को पता चला कि ये मामला इस तरह हो गया है तो कुफार ने क्या किया कि उन्होंने हजरत उस्मान को वापस भेज दिया। और फिर मुसलमानों के दरमियान में और कुफार के दरमियान में ट्रीटी हुआ जिसको सुलह हुदैबिया कहा जाता है। और इस ट्रीटी के जितने भी क्लूज थे बजाहिर सब के सब मुसलमानों के अगेंस्ट लग रहे थे, क्योंकि इसमें यह कहा गया था कि आप इस साल उमरा नहीं करेंगे, आप इस साल वापस चले जाएंगे। अब आप सहाबा के जज्बात का रोलर कोस्टर जो है वो समझ रही हैं, किस जज्बात के वो जज्बात के अप्स एंड डाउन से गुजर रहे हैं। और आप इमेजिन करें कि कहीं एक मर्द हो, एक मर्द, और उसको गुस्सा आया हुआ हो, वो संभलता है आपसे? एक मर्द हो घर में, मिसाल के तौर पर आपका बेटा है 40 साल का, आपके 40 साल के बेटे को गुस्सा आया हुआ है और चीख रहा है और पुकार रहा है और गुस्सा कर रहा है और जज्बात उसके हाइप पर हैं अपने, आप उसको चुप कराने की कोशिश करते रहे, ना आपसे चुप होगा, ना बाप से चुप होगा, ना बीवी से चुप होगा, ना बच्चों से चुप होगा। कहा कि ये पूरे के पूरे इतने सारे सहाबा थे, आप इमेजिन करें, शोर नहीं मचा रहे, नाउज़ुबिल्लाह कोई जज्बात का इजहार नहीं कर रहे, लेकिन जब अल्लाह के रसूल ने इनसे कहा कि हम इस साल उमरा नहीं करेंगे, इनको समझ नहीं आई कि ये हो क्या रहा है। एक सहाबी ने पूछा, अल्लाह के रसूल आपने तो ख्वाब देखा था कि हम उमरा करने आए और हम तो एहराम पहनकर आए हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैंने ये तो नहीं कहा था कि हम इस साल उमरा करेंगे। फिर अल्लाह के रसूल ने कहा कि अपने एहराम खोल दो और अपना हलक कर लो, यानी अपने जानवर जो है कुर्बान करके अपना सर शेव कर लो। सहाबा सब खामोश। ये पहला वक्त था जिसमें सहाबा ने फौरन समय ना व अताना नहीं किया, खामोशी का इजहार किया। अल्लाह के रसूल सख्त परेशान हुए। और ये क्यों खामोशी हुई थी, इसकी हिकमत भी आपके सामने बता दी गई, किन जज्बात के रोलर कोस्टर से वो सब गुजरे थे। कभी कभी गुस्सा, कभी खौफ, कभी उम्मीद, कभी डर, कभी फिर उम्मीद, कभी फिर डर, कभी फिर वापस जाने का मुजाहिरा, कभी वापस जाने का मुतालबा, कभी अपने बात का पूरा ना होने का गुस्सा। खामोश हो गए। आपकी जो जौजा आपके साथ मौजूद थी, आप अपने जब खेमे में गए, आपने अपनी जौजा को बताया, उन्होंने कहा आप ये काम खुद कर लीजिए, आप एहराम खोल दीजिए, आप हलक करवा लीजिए, सहाबा आपको खुद फॉलो करेंगे। और यही हुआ, अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया और तमाम सहाबा ने आपको फॉलो किया। और खामोशी से तमाम मुसलमान जो थे, जिनका दिल नहीं चाह रहा था वापस जाने का, अल्लाह के रसूल के साथ वापस चले गए। अब बताएं, बगैर उमरे के जब गए होंगे तो क्या जज्बात होंगे, ना उम्मीदी के जज्बात होंगे। जो पैक्ट हुआ था सुलह हुदैबिया का, उसमें यही था कि अब 10 साल तक जंग नहीं होगी। मुसलमानों को लग रहा था दब कर सुलह की गई है, लेकिन अल्लाह ने उसके ऊपर ये आयात नाजिल की हैं, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, ए नबी हमने तुमको खुली फतह अता कर दी। और देखें, यहां ये नहीं कहा गया कि हमने उन सबको खुली फतह अता की, इन्ना फतहना लका आया, ये लका में का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आया है। और ये क्या फतह थी अल्लाह के रसूल की, अल्लाह के रसूल को फतह मक्का से पहले फतह मिली है। यहाँ फतेह मुबीन, फतेह मक्का को नहीं कहा गया, सहाबा की इतात के उस अमल को कहा गया जिस पर उन्होंने हर कदम पर रसूल अल्लाह की इतात की। यह है अल्लाह के रसूल की कामयाबी। और सहाबा की कामयाबी भी यही थी कि जैसे भी हालात हो, उन्होंने अल्लाह के रसूल की इतात का दामन अपने हाथ से नहीं छोड़ा। इस चीज की आज मुझे और आपको जरूरत है, ये चीज मुझे और आपको अपने घरों के अंदर लानी है, ये जज्बा मुझे और आपको अपनी जिंदगी में शामिल करना है। जब अल्लाह के रसूल का हुक्म आ जाए, समयना, सुना हमने, व आताना, और इताअत की हमने। हमारा मामला ये ना हो समयना, सुना हमने, व सअलना, और सवाल किया हमने, ये ना हमारा मामला हो। सहाबा सवाल नहीं किया करते थे। तो ये इस चीज के अंदर जो थी, ये मामला था। और अल्लाह ताला ने उनको इस आजमाइश के बाद अमल में जमा दिया। और इसके बाद आपको
ہسٹری اور سیرت بتاتی ہے کہ پھر ایک کے بعد ایک ماحول ایسا بنتا چلا گیا, ایک واقعہ ایسا چلا پڑتا گیا کہ رخ جو ہے فتح مکہ کی طرف مڑ گیا. اللہ تعالیٰ نے کہا, اے نبی, ہم نے تم کو کھلی فتح عطا کر دی تاکہ تمہاری اگلی پچھلی کوتاہی سے درگزر فرمائے اور تم پر اپنی نعمت کی تکمیل کر دے اور تمہیں سیدھا راستہ دکھائے. صحابہ فرماتے تھے کہ لوگ فتح مکہ کو کامیابی سمجھتے ہیں اور صحابہ جو تھے وہ صلح حدیبیہ کو اپنی کامیابی سمجھا کرتے تھے, اس لیے کہ ان کے اندر مشکل پر قابو پانے کے اور جذبات آ گئے تھے, ان کے اندر جو تھا مزید عمل کا جذبہ اس کے ذریعے آ گیا تھا. اور تم کو زبردست نصرت بخشے. هو الذي انزل السكينه في القلوب المؤمنين ليزدادوا ايمانا, وہی ہے جس نے مومنوں کے دلوں میں سکینت نازل فرمائی تاکہ اپنے ایمان کے ساتھ وہ ایک اور ایمان کو بڑھا لیں. اللہ تعالیٰ نے ان پر سکینت نازل فرمائی. سکینت آنے کی وجہ کیا تھی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, جس پر اچھے اچھے صحابی بھی گھبرا گئے تھے, ان کا بات ماننے کو دل نہیں چاہ رہا تھا, لیکن اطاعت کے دامن سے انہوں نے اپنا کنارہ نہ دور کیا, اطاعت کرتے رہے تو اللہ نے ان پر سکینت نازل فرمائی. زمین اور آسمانوں کے سب لشکر اللہ کے قبضہ قدرت میں ہیں, وہ علیم اور حکیم ہے. اس نے یہ کام اس لیے کیا ہے تاکہ مومن مردوں اور عورتوں کو ہمیشہ رہنے کے لیے ایسی جنتوں میں داخل فرمائے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی, اور وہ ان کی برائیاں ان سے دور کر دے. صلح حدیبیہ میں عورتیں تھیں لیکن کم موجود تھیں, اللہ تعالیٰ نے ان کا بھی ذکر کر دیا. اللہ نے عورتوں کو بھی رول ماڈل بنا دیا کہ عورتیں بھی گھر بیٹھے ہوئے بھی کتنی سپورٹیو ہو سکتی ہیں. ایسی عورتیں نہیں جو اپنے مردوں کی داڑیاں شیو کروا دیں, جو اپنے بیٹوں کی داڑیاں شیو کروا دیں. ایسی عورتیں نہیں جو اپنے بیٹیوں کے سروں سے حجاب نوچ لیں. ایسی عورتیں نہیں جو اپنے شوہروں کو حرام کمانے کے اوپر انسسٹ کریں. مومن عورتیں نیکیوں پر حوصلہ افزائی کرنے والی ہوتی ہیں. اللہ کے نزدیک یہ بڑی کامیابی ہے. اور ان منافق مردوں اور عورتوں اور مشرک مردوں اور عورتوں کو سزا دے جو اللہ کے متعلق برے گمان رکھتے ہیں, برائی کے پھیرے میں وہ خود ہی آ گئے, اللہ کا غضب ان پر ہوا اور اس نے ان پر لعنت کی اور ان کے لیے جہنم مہیا کر دی جو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یاد رکھیں, مصیبت تو کبھی بھی انسان پر آ سکتی ہے, انسان اپنے آپ کو صرف اور صرف اللہ کے تابع رکھے. کیا بچے ماؤں کی گودوں سے گر کر نہیں مر جاتے؟ مصیبت تو کسی وقت بھی آ سکتی ہے. ان منافقین نے اپنی جان بچانے کے لیے قدم نہ ہلائے تھے. ان منافقین نے اپنی دنیا کی کامیابی, ان کو پتا تھا کہ مسلمان اس وقت موت کے منہ میں جا رہے ہیں, اس لیے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانا پسند نہ کیا. تو اللہ نے بتا دیا, مصیبت تو کہیں بھی آ سکتی ہے. ایمان والوں پر مشکل حالات آتے ہیں تو اللہ ان کو سکینت بھی دے دیتا ہے, اللہ ان پر آزمائش ڈالتا ہے تو اللہ ان کے درجات بھی بلند کرتا ہے. زمین اور آسمان کے لشکر اللہ ہی کے قبضۂ قدرت میں ہیں, وہ زبردست اور حکیم ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے تم کو شہادت دینے والا اور بشارت دینے والا اور خبردار کر دینے والا بنا کر بھیجا ہے تاکہ اے لوگو, تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اس کا یعنی رسول کا ساتھ دو اور اس کی تعظیم اور توقیر کرو اور صبح شام اس کی تسبیح کرتے رہو. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں مقام بتا دیا, شاہدن خوشخبری دینے والا, مبشرن شاہدن گواہ, اللہ کے رسول کو آپ پر اور مجھ پر گواہ بنایا گیا ہے, اور خوشخبری دینے والا اور وارن کرنے والا بنایا گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام احزاب میں بھی آیا تھا, جہاں کہا گیا تھا سراجم منیرا. جب انسان کے ارد گرد بدعتوں کا, غیر اسلامی کلچر کا گھپ اندھیرا ہو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے ذریعے وہاں چراغ روشن ہو جائے تو اندھیرے دور ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کہا تھا, بلغوا عنی ولو آیا, پہنچا دو میری طرف سے چاہے وہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. تو کیا کرنا ہے آپ نے اور میں نے بھی؟ اللہ کے رسول کی طرح آپ نے اور میں نے شاہد بننا ہے, مبشر بننا ہے, نذیر بننا ہے. اللہ کے رسول جو کام کیا کرتے تھے وہ کام آپ نے اور میں نے کرنا ہے. تین ذمہ داریاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں بتا دی گئیں کہ آپ یہ کام کرنے والے تھے. اب آپ کو اور مجھے یہ کام کرنا ہے. جیسے اب پیچھے پڑ آئے, یمشی فی الناس, وہ انسان جو اپنا نور لے کر لوگوں کے درمیان میں چلتا ہے, انہی سنتوں کو, انہی احادیث کو لے کر چلتا ہے جن احادیث پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمل کیا کرتے تھے. لیکن وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چراغ تو سمجھا, لیکن کیسا چراغ سمجھا, وہ اس فکر میں پڑ گئے کہ یہ چراغ جو ہے کس دن روشن ہوا تھا. 8 تاریخ کو روشن ہوا تھا, 11 ربیع الاول کو روشن ہوا تھا, یا 12 ربیع الاول کو روشن ہوا تھا. اس فکر میں نہ پڑے کہ چراغ آیا کس مقصد سے تھا, وہ اس فکروں میں پڑ گئے کہ چراغ کی تاریخ کیا تھی. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ رسول اللہ کی ولادت کا دن کوئی بھی جو مؤخر ہے, جو حدیث بتا, جو تاریخ بتانے والے ہیں ہسٹورینز, ان کے مطابق وہ دن پکی طور پر نہیں معلوم ہے کہ کیا ہے, 8 تھی, 11 تھی یا 12 تھی.
تو وہ تو معلوم ہی نہیں ہے. بتا دیا گیا, اس چیز کا حکم نہیں دیا تھا اللہ تعالیٰ نے, اور وہ اس چیز میں پڑ گئے. انہوں نے اللہ کے رسول کی یہ تین ذمہ داریاں اپنے اوپر نہ محسوس کی, اور پھر کیا کیا, چراغ جلانے والے کی خوب تعریفیں کرنے لگ گئے. اتنی تعریفیں کہ اس چیز کو بھول ہی گئے کہ اس کو عمل میں کیسے لینے آنا ہے. پھر تعریف میں انہوں نے غلو کرنا شروع کر دیا اور اس کا حق ادا نہیں کیا, اور جو اس تعریف میں ان کا ساتھ نہ دے اسے کہتے ہیں کہ گستاخ رسول ہے. کوئی کہتا ہے کہ اگر ان کی تعلیمات پر عمل کرو گے تو فینیٹک بن جاؤ گے, حالانکہ یہی تین کام آج میرے اور آپ کے بھی ہیں, تو مجھے اور آپ کو بھی کرنے ہیں اپنے خاندانوں میں. شاہد بننا ہے, گواہ بننا ہے اس دین کا, خوشخبریاں دینے والے بننا ہے اور وارن کرنے والا بننا ہے. کرنے کا کام یہ تھا کہ ہم نبوت کے کام کو اپنی زندگی میں پھیلا لیں. تو اللہ نے آگے کہا تھا, لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کام کیا کرو, ان کی تعظیم کرو. اور تعظیم کیسے کرو, خالی تعظیم ایسے نہیں ہوتی کہ آپ اور میں صرف اور صرف ان کی تعریفیں کرتے رہیں. اللہ نے کہا تھا توقیر کرو, جو کام وہ کر رہے ہیں اس میں ان کا ہاتھ بٹاؤ. جیسے کوئی بزرگ کہیں پر اپنا تھیلا اٹھا کر جا رہے ہوں اور ان سے سڑک کراس نہ ہو رہی ہو تو آپ کہتے ہیں کہ لائیں میں آپ کا سڑک کراس کروا دوں. خیر پاکستان میں تو ایسا کہیں بھی نہیں ہوتا, دور دور کی بات ہے, ایک زمانے میں ہوتا تھا. لیکن یہ کیا ہوتا ہے, توقیر میں کسی کا بوجھ اٹھا لینا, کسی کی مدد کرنے کے لیے اس کا بوجھ اٹھا لینا بغیر اس کے کہے. اللہ نے تو کہا تھا کہ اپنے نبی کی جیسے تعظیم کرو ویسے توقیر بھی کرنا, ان کا بوجھ بھی اٹھا لینا. آپ امیجن کریں آج اگر اللہ کے رسول آ جائیں تو آپ اور میں کیا کرنا چاہیں گے اپنے لائف سٹائل کے اندر تبدیلی, کہاں کہاں تبدیلیاں لائیں گے. پہلے تو گھروں کے ماحول کو بدلیں گے, پینٹنگز اتاریں گے, سٹیچوز چھپائیں گے, اور جو تصویریں لگی ہیں اور جو آبجیکٹس رکھے ہیں ڈیکوریشن پیسز کے نام کے اوپر ان کو چھپائیں گے, اپنا حال حلیہ درست کریں گے, کیا کیا کچھ کریں گے, اپنے بچوں کی ڈریسنگ بدلیں گے, اپنی بچیوں کو حجاب پہنائیں گے, لڑکوں سے کہیں گے اللہ تم فوراً جو ہو شلوار پہن کر آ جاؤ, ٹخنوں سے اونچی پہننا. سب ہمیں یاد آ جائے گا اللہ کے رسول کی مجھے اور آپ کو تعظیم اور توقیر دونوں کرنے کا کہا گیا تھا. حقیقت ہے آج اس امت کا حال دیکھ کر انسان کا دل خون کے آنسو روتا ہے. جس امت کے لیے اللہ کے رسول نے اتنی قربانیاں دی, جس امت کے لیے اللہ کے رسول 23 سال تک جد و جہد میں رہے, ایک دفعہ نبوت آ گئی تو پھر اللہ کے رسول نے اپنی زندگی میں وہ سکون محسوس نہیں کیا ہوگا جو اس 23 سال کے پہلے عرصے میں تھا. جن کے لیے خون بہا, جن کے لیے جسمانی کمزوریاں دیں, جن کے لیے وربل پرسیکویشن ہوا, اتنا محنت کیوں, تاکہ یہ دین آپ تک اور مجھ تک پہنچ جائے. اور آج ہم دیکھیں ذرا ہم اپنے اللہ کے رسول کی کتنی سنتوں کو زندہ کرتے ہیں. ہم عید بھی مناتے ہیں تو اللہ کے رسول کی سنت میں مناتے ہیں, اور جو ہمارے عید کی روٹین ہوتی ہے اس میں ہم کتنی سنتوں کی نافرمانیاں کر رہے ہوتے ہیں. ہماری عبادات کہاں ہوتی ہیں. اللہ ہماری اس مردہ قوم کو جگا دے, اور اس مردہ قوم کو جگانے کا طریقہ یہی ہے کہ یہ مردہ قوم اللہ کے کلام کے ساتھ جڑ جائے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اب یہ کامیاب لوگوں کا ذکر ہے, جو لوگ تم سے بیعت کر رہے تھے وہ دراصل اللہ سے بیعت کر رہے تھے اور ان کے ہاتھ پر اللہ کا ہاتھ تھا. یہ بیعت عقبہ کا ذکر آتا ہے. بیعت عقبہ کی شرائط یہی تھی کہ تنگی اور خوشحالی میں اللہ کی بات مانو گے, تنگی ہو یا خوشحالی ہو خرچ کرو گے, تنگی ہو یا خوشحالی ہو رسول کی مدد کرو گے, رسول کی حفاظت کرو گے, بھلائی کا حکم دو گے, منکر سے روکو گے, ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈرو گے. اب جو اس عہد کو توڑے گا اس کی عہد کا وبال شکنی اس کی اپنی ذات پر ہوگا, اور جو اس کا عہد کو وفا کرے گا جو اس نے اللہ سے کیا ہے تو کیا ہے, اللہ فض ومن اوفا بما عاہد علیہ اللہ فسیؤتیہ اجرن عظیما, اللہ ان قریب اس کو بڑا اجر عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہترین طریقے سے تعظیم کرنے کی اور توقیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم و نفعنی و ایاکم بی آیاتی و ذکر الحکیم. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام ان لوگوں کو جن کے اوپر کسی بھی طرح کی کوئی بیماری ہے, کوئی پریشانی ہے, اللہ ان کو دور فرمائے. اللہ سب مومنین کو صحت کاملہ عطا فرمائے. اللہ ہمیں تاکراتوں سے بہترین طریقے سے فائدہ اٹھانے والا بنائے. اللہ ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائے. اللہ ہمیں حامل قرآن بنا دے. اللہ ہمیں قرآن کا حق ادا کرنے والوں میں شامل فرما دے. اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنا دے, اور ہمیں اپنے والدین کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنا دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.